بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم کرنے والے ہیں۔ یا ایہا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم یوم ترونها تذهل کل مرضعۃ عما ارضعت وتضع کل ذات حمل حملها وترى الناس سکارا وما هم بسکارا ولیکن عذاب اللہ شدید۔ لوگو، اپنے پروردگار سے ڈرتے رہا کرو، قیامت کا زلزلہ بہت ہی بڑی چیز ہے۔ جس دن تم اسے دیکھ لوگے، ہر دودھ پلانے والی اپنے دودھ پیتے بچے کو بھول جائے گی اور تمام حمل والیوں کے حمل گر جائیں گے، اور اے نبی، آپ دیکھیں گے کہ لوگ متوالے دکھائی دیں گے، حالانکہ در حقیقت وہ متوالے نہ ہوں گے، لیکن اللہ کا عذاب بڑا ہی سخت ہے۔ سامعین، ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ قیامت کی ہولناکیاں۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو تقوی کا حکم فرماتے ہیں اور آنے والے دہشتناک امور سے ڈرا رہے ہیں، خصوصاً قیامت کے زلزلے سے۔ اس سے مراد یا تو وہ زلزلہ ہے جو قیامت کے قائم ہوتے ہوئے اٹھے گا، جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا سورہ زلزال کی آیت نمبر 1 میں فرمانا ہے، اذا زلزلت الارض زلزالها، یعنی زمین خوب اچھی طرح جھنجھوڑ دی جائے گی۔ اور سورہ حاقہ کی آیت نمبر 41 میں فرمان ہے، وحملت الارض والجبال فدکتا دکتا واحدة، یعنی زمین اور پہاڑ اٹھا کر ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جائیں گے۔ اور سورہ واقعہ کی آیت نمبر 4 میں فرمایا، اذا رجت الارض رجا، یعنی جب کہ زمین بڑے زور سے ہلنے لگے گی اور پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائیں گے۔ سور پھونکے جانے کی حدیث میں ہے کہ اللہ تعالیٰ جب آسمان و زمین کی پیدائش کر چکے تو سور کو پیدا کیا، اسے اسرافیل علیہ السلام کو دیا، وہ اسے منہ میں لیے ہوئے آنکھیں اوپر کو اٹھائے ہوئے اللہ کے عرش کی جانب دیکھ رہے ہیں کہ کب اللہ تعالیٰ کا حکم ہو اور وہ سور پھونک دیں۔ ابو ہریرہ رضی اللہ نے پوچھا، اللہ کے رسول، سور کیا چیز ہے؟ رسول اللہ نے فرمایا، ایک پھونکنے کی چیز ہے بہت بڑی، جس میں 3 مرتبہ پھونکا جائے گا۔ پہلا نفخہ گھبراہٹ کا ہوگا، دوسرا بے ہوشی کا، تیسرا اللہ کے سامنے کھڑا ہونے کا۔ اسرافیل علیہ السلام کو حکم ہوگا، وہ پھونکیں گے، جس سے کل زمین و آسمان والے گھبرا اٹھیں گے، سوائے ان کے جنہیں اللہ چاہے، بغیر رکے بغیر سانس لیے بہت دیر تک برابر سے پھونکتے رہیں گے۔ اسی پہلے سور کا ذکر سورہ فات کی آیت نمبر 51 میں ہے، جس میں اللہ نے فرمایا، وما ينظر هؤلاء الا صيحة واحدة ما لها من فواق، اس میں ہے کہ اس سے پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائیں گے، زمین کپ کپانے لگے گی، جیسا کہ سورہ نازعات کی آیت نمبر 6 میں اللہ نے فرمایا، یوم ترجف الغاجفة الآية، جبکہ زمین لرزنے لگے گی اور ایک کے بعد دیگر زبردست جھٹکے لگیں گے، دل دھڑکنے لگیں گے، زمین کی وہ حالت ہو جائے گی جو کشتی کے طوفان میں اور گرداب میں ہوتی ہے، یا جیسے کوئی قندیل عرش میں لٹک رہی ہو جسے ہوائیں چاروں طرف جھلا رہی ہو۔ آہ، یہی وقت ہوگا کہ دودھ پلانے والیاں اپنے دودھ پیتے بچوں کو بھول جائیں گی، اور حاملہ عورتوں کے حمل گر جائیں گے، اور بچے بوڑھے ہو جائیں گے، شیاطین بھاگنے لگیں گے، زمین کے کناروں تک پہنچ جائیں گے، لیکن وہاں سے فرشتوں کی مار کھا کر لوٹ آئیں گے۔ لوگ ادھر ادھر حیران پریشان بھاگنے دوڑنے لگیں گے، ایک دوسرے کو آوازیں دینے لگیں گے۔ اسی لیے اس دن کا نام قرآن نے یوم التناد رکھا۔ اسی وقت زمین ایک طرف سے دوسری طرف تک پھٹ جائے گی، اس وقت کی گھبراہٹ کا اندازہ نہیں ہو سکتا۔ اب آسمان میں انقلابات ظاہر ہوں گے، سورج چاند بے نور ہو جائیں گے، ستارے جھڑنے لگیں گے اور کھال ادھڑنے لگے گی۔ زندہ لوگ یہ سب کچھ دیکھ رہے ہوں گے، ہاں مردہ لوگ اس سے بے خبر ہوں گے۔ اللہ نے سورہ نمل کی آیت نمبر 87 میں فرمایا، فَفَزِعَ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَمَن فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَن شَاءَ اللَّهُ، کہ جن لوگوں کا استثناء کیا گیا ہے کہ وہ بے ہوش نہ ہوں گے، اس سے مراد شہید لوگ ہیں۔ یہ لوگ گھبراہٹ زندوں پر ہوگی، شہداء اللہ کے ہاں زندہ ہیں اور روزیاں پاتے ہیں، اللہ انہیں اس دن کے شر سے نجات دیں گے اور انہیں پر امن رکھیں گے۔ اللہ کا یہ عذاب سے بدترین مخلوق کو ہوگا۔ اسی کو اللہ تعالیٰ اس سورت کی شروع آیتوں میں بیان فرماتے ہیں۔ یہ حدیث طبرانی ابن جریر ابن ابی حاتم وغیرہ میں ہے اور بہت مطول ہے۔ اس حصے کو وارد کرنے سے یہاں مقصود یہ ہے کہ اس آیت میں جس زلزلے کا ذکر ہے، یہ قیام قیامت سے پہلے ہوگا اور قیامت کی طرف اس کی اضافت بوجہ قرب اور نزدیکی کے ہے۔ جیسے کہا جاتا ہے، اشراط الساعہ،
یعنی قیامت کی علامتیں وغیرہ، واللہ اعلم۔ یا اس سے مراد وہ زلزلہ ہے جو قیامت کے بعد میدان محشر میں ہوگا، جبکہ لوگ قبروں سے نکل کر میدان میں جمع ہوں گے۔ امام ابن جریر اسے پسند فرماتے ہیں۔ اس کی دلیل میں بہت سی حدیثیں ہیں۔ میدان محشر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک سفر میں تھے، آپ کے اصحاب تیز تیز چل رہے تھے، جو رسول اللہ نے بآواز بلند ان دونوں آیتوں کی تلاوت کی۔ صحابہ کے کان میں آواز پڑتے ہی وہ سب اپنی سواریاں لے کر رسول اللہ کی جب جمع ہو گئے کہ شاید رسول اللہ کچھ اور فرمائیں گے۔ رسول اللہ نے فرمایا، جانتے ہو یہ کون سا دن ہوگا؟ یہ وہ دن ہوگا جس دن اللہ تعالیٰ آدم علیہ السلام کو فرمائیں گے کہ اے آدم، جہنم کا حصہ نکالو۔ وہ کہیں گے، اے اللہ، کتنوں میں سے کتنے؟ اللہ فرمائیں گے، ہر ہزار میں سے 999 جہنم کے لیے اور ایک جنت کے لیے۔ یہ سنتے ہی صحابہ کے دل دہل گئے، چپ لگ گئی۔ آپ نے یہ حالت دیکھ کر فرمایا کہ غم نہ کرو، خوش ہو جاؤ، عمل کرتے رہو۔ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے، تمہارے ساتھ مخلوق کی وہ تعداد ہے کہ جس کے ساتھ ہو اسے بڑھا دے، یعنی یاجوج اور ماجوج بنی آدم میں سے جو ہلاک ہو گئے اور ابلیس کی اولاد۔ اب صحابہ کی گھبراہٹ کم ہوئی تو رسول اللہ نے فرمایا، عمل یعنی عمل صالح کرتے رہو، اور خوشخبری سنو، اس کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے، تم تو اور لوگوں کے مقابلے میں اتنے ہی ہو جیسے اونٹ کے پہلو کا یا جانور کے ہاتھ کا داغ۔ صحیح بخاری میں اس آیت کی تفسیر میں ہے کہ قیامت والے دن اللہ تعالیٰ آدم علیہ السلام کو پکاریں گے، وہ جواب دیں گے، لبیک ربنا وسعتک، کہ اے میرے رب، میں حاضر ہوں اور بھلائی آپ کے ہاتھ میں ہے۔ پھر آواز آئے گی کہ اللہ تعالیٰ، اے آدم، آپ کو حکم دیتے ہیں کہ اپنی اولاد میں سے جہنم کا حصہ نکال لیں۔ پوچھیں گے، اے اللہ، کتنا؟ حکم ہوگا، ہر ہزار میں سے 999۔ اس وقت حاملہ کے حمل گر جائیں گے، بچے بوڑھے ہو جائیں گے، لوگ حواس باختہ ہو جائیں گے، کسی نشے سے نہیں بلکہ اللہ کے عذابوں کی سختی کی وجہ سے۔ یہ سن کر صحابہ کے چہرے متغیر ہو گئے، ہمیں بدل گئے مارے گھبراہٹ اور پریشانی کے۔ تو رسول اللہ نے فرمایا، یاجوج و ماجوج میں سے 999 اور تم میں سے ایک، تم تو ایسے ہو جیسے سفید رنگ بیل کے سیاہ بال جو اس کے پہلو میں ہو، یا مثل چند سفید بالوں کے جو چند سیاہ رنگ بال بیل کے پہلو میں ہو۔ پھر فرمایا، مجھے امید ہے کہ تمام اہل جنت کی گنتی میں تمہاری گنتی چوتھے حصے کی ہوگی۔ ہم نے اس پر تقدیر کہی۔ پھر فرمایا، آدھی تعداد میں سب اور آدھی تعداد صرف تمہاری۔ صحیح بخاری اور مسلم کی ایک اور روایت میں آپ نے فرمایا کہ تم اللہ کے سامنے ننگے پیروں، ننگے بدن، بے خطنہ جمع کیے جاؤ گے۔ عائشہ رضی اللہ عنہ نے کہا، اللہ کے رسول، مرد عورتیں ایک ساتھ ایک دوسرے پر نظریں پڑیں گی؟ رسول اللہ نے فرمایا، عائشہ، وہ وقت نہایت سخت اور خطرناک ہوگا۔ قیامت کے آثار میں اور اس کی ہولناکیوں میں اور بھی بہت سی حدیثیں ہیں جن کی جگہ اور ہے۔ یہاں فرمایا، قیامت کا زلزلہ نہایت خطرناک ہے، بہت سخت ہے، نہایت مہلک ہے، دل دہلانے والا اور کلیجہ اڑانے والا ہے۔ زلزلہ رعب و گھبراہٹ کے وقت دل کے ہلنے کو کہتے ہیں، جیسے سورہ احزاب کی آیت نمبر 11 میں اللہ نے فرمایا، جس کا ترجمہ ہے کہ اس میدان جنگ میں مؤمنوں کو مبتلا کیا گیا اور سخت جھنجھوڑ دیے گئے، جب تم یعنی اسے دیکھو گے، یہ ضمیر شان سے قسم سے ہے۔ اس لیے اس کے بعد اس کی تفسیر ہے کہ اس سختی کی وجہ سے دودھ پلانے والی ماں اپنے دودھ پیتے بچے کو بھول جائے گی اور حاملہ کے حمل ساقط ہو جائیں گے، لوگ بدحواس ہو جائیں گے، ایسے معلوم ہوں گے جیسے کوئی نشے میں بدمست ہو رہا ہو۔ دراصل وہ نشے میں نہ ہوں گے بلکہ عذابوں کی سختی نے انہیں بے ہوش کر رکھا ہوگا۔ وَمِنَ النَّاسِ مَن يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَيَتَّبِعُ كُلَّ شَيْطَانٍ مَرِيدٍ كُتِبَ عَلَيْهِ أَنَّهُ مَن تَوَلَّاهُ فَإِنَّهُ يُضِلُّهُ وَيَهْدِيهِ إِلَى عَذَابِ السَّعِيرِ يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا
وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور بعض لوگ اللہ کے بارے میں باتیں بناتے ہیں اور وہ بھی بے علمی کے ساتھ سرکش شیطان کی ماتحتی میں جس پر قضائے الہی لکھ دی گئی ہے کہ جو کوئی اس کی یعنی شیطان کی رفاقت یعنی دوستی کرے وہ شیطان اسے گمراہ کر دے گا اور اسے آگ کے عذاب کی طرف لے چلے گا لوگو اگر تمہیں مرنے کے بعد جی اٹھنے میں شک ہے تو سوچو تو کہ ہم نے تمہیں مٹی سے پیدا کیا پھر لطفے سے پھر خون بستا سے پھر گوشت کے لوتھڑے سے جو صورت دیا گیا تھا اور بے نقشہ تھا یہ ہم تم پر ظاہر کر دیتے ہیں اور ہم جسے چاہیں ایک ٹھہرائے ہوئے وقت تک رحم مادر میں رکھتے ہیں پھر تمہیں بچپن کی حالت میں دنیا میں لاتے ہیں پھر تاکہ تم اپنی پوری جوانی کو پہنچو تم میں سے بعض تو وہ ہیں جو فوت کر لیے جاتے ہیں اور بعض بڑھاپے کی ناکارہ عمر کی طرف پھر سے لوٹا دیے جاتے ہیں کہ وہ ایک چیز سے باخبر ہونے کے بعد پھر بے خبر ہو جائیں اے نبی آپ دیکھتے ہیں کہ زمین بنجر اور خشک ہے پھر جبکہ ہم اس پر بارشیں برساتے ہیں تو وہ ابھرتی ہے اور پھولتی ہے اور ہر قسم کی رونق وار نباتات اگاتی ہیں یہ اس لیے کہ اللہ ہی حق ہے اور وہی مردوں کو جلاتے ہیں اور وہ ہر ہر چیز پر قدرت رکھنے والے ہیں اور یہ کہ قیامت قطعاً آنے والی ہے جس میں کوئی شک و شبہ نہیں اور یقیناً اللہ تعالیٰ قبروں والوں کو دوبارہ زندہ فرمائیں گے سامعین ان آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے اللہ تعالیٰ کے متعلق بہتان بازی جو لوگ موت کے بعد کی زندگی کے منکر ہیں اور اللہ کو اس پر قادر ہی نہیں مانتے اور فرمانی الہی سے ہٹ کر نبیوں کی تابعداری کو چھوڑ کر سرکش انسانوں اور جنوں کی ماتحتی کرتے ہیں ان کی جناب باری تعالیٰ تردید فرما رہے ہیں آپ دیکھیں گے کہ جتنے بدعتی اور گمراہ لوگ ہیں وہ حق سے منہ پھیر لیتے ہیں باطل کی اطاعت میں لگ جاتے ہیں اللہ کی کتاب اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو چھوڑ دیتے ہیں اور گمراہ سرداروں کی ماننے لگتے ہیں ان کی رائے اور خواہش پر عمل کرنے لگتے ہیں اس لیے فرمایا کہ ان کے پاس کوئی صحیح علم نہیں ہوتا یہ جس کی مانتے ہیں وہ ازلی مردود ہے یعنی شیطان اپنی تقلید کرنے والوں کو وہ بہکاتا رہتا ہے اور آخر کار انہیں عذابوں میں پھانس دیتا ہے جو جہنم کے جلانے والے آگ کے ہیں یہ آئے نبر بن الحارث کے بارے میں اتری ہے اس خبیث نے کہا تھا کہ ذرا بتلاؤ تو اللہ تعالیٰ سونے کا ہے یا چاندی کا یا تانبے کا اس کے سوال سے آسمان لرز اٹھا اور اس کی کھوپڑی اڑ گئی ایک روایت میں ہے کہ ایک یہودی نے ایسا ہی سوال کیا تھا اسی وقت آسمانی کڑاکے نے اسے ہلاک کر دیا انسانی پیدائش کے مختلف ادوار مخالفین اور منکرین قیامت کے سامنے دلیل بیان کی جاتی ہے کہ اگر تمہیں دوسری بار کی زندگانی سے انکار ہے تو ہم اس کی دلیل میں تمہاری پہلی دفعہ کی پیدائش تمہیں یاد دلاتے ہیں تم اپنی اصلیت پر غور کر کے دیکھو کہ ہم نے تمہیں مٹی سے بنایا ہے یعنی تمہارے باپ آدم علیہ السلام کو جن کی نسل تم سب ہو پھر تم سب کو ذلیل حقیر پانی کے قطروں یعنی منی سے پیدا کیا جس نے پہلے خون بستہ کی شکل اختیار کی پھر گوشت کا ایک لوتھڑا بنا 40 دن تک تو نطفہ کی شکل میں بڑھتا ہے پھر بحکم ربانی اس میں خون کی سرخ پھٹکی پڑتی ہے پھر 40 دن کے بعد وہ ایک گوشت کے ٹکڑے کی شکل اختیار کر لیتا ہے جس میں کوئی صورت و شبہ نہیں ہوتی پھر اللہ تعالیٰ اسے صورت عنایت فرماتے ہیں سر ہاتھ سینہ پیٹ رانے پاؤں اور کل اعضاء بنتے ہیں کبھی اس سے پہلے ہی حمل ساقط ہو جاتا ہے کبھی اس کے بعد بچہ گر پڑتا ہے یہ تمہارے مشاہدے کی بات ہے اور کبھی پھیل جاتا ہے جب اس لوتھڑے پر 40 دن گزر جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ فرشتے کو بھیجتے ہیں جو اسے ٹھیک ٹھاک اور درست کر کے اس میں روح پھونک دیتا ہے اور جیسے اللہ کی چاہت ہو خوبصورت بدصورت مرد عورت بنا دیا جاتا ہے رزق اجل نیکی بدی اسی وقت مٹی جاتی ہے بخاری اور مسلم میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تم میں سے ہر ایک کی پیدائش اس کی ماں کے پیٹ میں 40 رات تک جمع ہوتی ہے پھر 40 دن تک خون بستہ کی صورت رہتی ہے پھر 40 دن تک گوشت کے لوتھڑے کی پھر فرشتے کو 4 چیزیں لکھ دینے کا حکم دے کر بھیجا جاتا ہے رزق عمل اجل یعنی کل مدت جینے کی
اور شقی یعنی بدبخت یا خوشبخت ہونا لکھ لیا جاتا ہے، پھر اس میں روح پھونکی جاتی ہے، پیدا ہونے سے قبل تقدیر کا لکھا جانا۔ تفسیر ابن جریر ابن ابی حاتم میں ہے، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، نطفے کے رحم میں ٹھہرتے ہی فرشتہ پوچھتا ہے کہ اے اللہ، یہ مخلوق ہوگا یا نہیں؟ اگر انکار ہوا تو وہ جمتا ہی نہیں، خون کی شکل میں رحم اسے خارج کر دیتا ہے، اور اگر حکم ملا کہ اس کی پیدائش کی جائے گی تو فرشتہ دریافت کرتا ہے کہ لڑکا ہوگا یا لڑکی، نیک ہوگا یا بد، اجل کیا ہے، اثر کیا ہے، کہاں مرے گا۔ پھر نطفے سے پوچھا جاتا ہے تیرا رب کون ہے؟ وہ کہتا ہے اللہ۔ پوچھا جاتا ہے رازق کون ہے؟ کہتا ہے اللہ۔ پھر فرشتے سے کہا جاتا ہے تو جا اور اصل کتاب میں دیکھ لے، وہیں اس کا سارا حال مل جائے گا۔ پھر وہ پیدا کیا جاتا ہے، لکھی ہوئی زندگی گزارتا ہے، مقدر رزق پاتا ہے، مقررہ جگہ چلتا پھرتا ہے، پھر موت آتی ہے اور دفن کیا جاتا ہے جہاں دفن ہونا مقدر ہے۔ پھر عامر شعبی رحمہ اللہ نے یہی آیت تلاوت فرمائی، مرغا ہونے کے بعد چوتھی پیدائش کی طرف لوٹایا جاتا ہے، جی روح بنتا ہے۔ صحیح مسلم میں ہے، حذیفہ بن اسید رضی اللہ عنہ کی مرفوع روایت میں ہے کہ 40-45 دن جب نطفے پر گزر جاتے ہیں تو فرشتہ دریافت کرتا ہے کہ یہ دوزخی ہے یا جنتی، جو جواب دیا جاتا ہے لکھ لیتا ہے، پھر پوچھتا ہے لڑکا ہوگا یا لڑکی، جو جواب ملتا ہے لکھ لیتا ہے، پھر عمل، اثر، رزق اور اجل لکھی جاتی ہے اور صحیفہ لپیٹ لیا جاتا ہے جس میں نہ کمی ممکن ہے نہ زیادتی۔ پھر بچہ ہو کر دنیا میں تولد ہوتا ہے، نہ عقل ہے نہ سمجھ ہے، کمزور ہے اور تمام اعضاء ضعیف ہیں، پھر اللہ تعالیٰ بڑھاتے رہتے ہیں، ماں باپ کو مہربان کر دیتے ہیں، دن رات انہیں اس کی فکر رہتی ہے، تکلیفیں اٹھا کر پرورش کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ اس کو پروان چڑھاتے ہیں، یہاں تک کہ عنوان جوانی کا زمانہ آتا ہے، خوبصورت تنو مند ہو جاتا ہے، بعض تو جوانی میں ہی چل بچتے ہیں، بعض بوڑھے پھونس ہو جاتے ہیں۔ انسان کی ضعیف عمری کہ پھر سے عقل و خرد کھو بیٹھتے ہیں اور بچوں کی طرح ضعیف ہو جاتے ہیں، حافظہ فہم سب میں فطور پڑ جاتا ہے، علم کے بعد بے علم ہو جاتے ہیں، جیسے اللہ نے سورہ روم کی آیت نمبر 54 میں فرمایا، اللہ الذی خلقکم من ضعف الی آخر آیا، اللہ نے تمہیں کمزوری میں پیدا کیا، پھر زور دیا، پھر اس قوت و طاقت کے بعد ضعف اور بڑھاپا آیا، جو کچھ وہ چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، وہ اللہ پورے علم والے اور کامل قدرت والے ہیں۔ مرنے کے بعد زندہ ہونے کی ایک اور دلیل، مردوں کو زندہ کر دینے کی ایک دلیل یہ بیان کر کے پھر دوسری دلیل بیان فرماتے ہیں کہ چٹیل میدان، بے رویدگی کی خشک اور سخت زمین کو ہم آسمانی پانی سے لہلہاتی اور ترو تازہ کر دیتے ہیں، طرح طرح کے پھول پھل میوے دانے وغیرہ کے درختوں سے سرسبز ہو جاتی ہے، قسم قسم کے درخت اگ آتے ہیں اور جہاں کچھ نہ تھا وہاں سب کچھ ہو جاتا ہے، مردہ زمین ایک دم زندگی کے کشادہ سانس لینے لگتی ہے، جس جگہ ڈر لگتا تھا وہاں اب راحت، روح اور نور عین اور سرور قلب موجود ہو جاتا ہے، قسم قسم کے طرح طرح کے میٹھے کھٹے خوش ذائقہ مزید رنگ و روپ والے پھل اور میووں سے لگے ہوئے خوبصورت چھوٹے بڑے درخت جھوم جھوم کر بہار کا لطف دکھانے لگتے ہیں۔ یہی وہ مردہ زمین ہے جو کل تک خاک اڑا رہی تھی، آج دل کا سرور اور آنکھوں کا نور بن کر اپنی زندگی کی جوانی کا مزہ دے رہی ہے، پھولوں کے چھوٹے چھوٹے پودے دماغ کو طبلہ عطار بنا دیتے ہیں، دور سے نسیم کے ہلکے ہلکے جھونکے کتنے خوشگوار معلوم ہوتے ہیں، فسبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم۔ سچ ہے خالق مدبر، اللہ تعالیٰ اپنی چاہت کے مطابق کرنے والے، خود مختار حاکم، حقیقی مالک و مولا اللہ تعالیٰ ہی ہیں، وہی اللہ ہیں کہ جو مردوں کو زندہ کرنے والے ہیں، اور اللہ کی نشانی مردہ زمین کا زندہ ہونا مخلوق کی نگاہوں کے سامنے ہے، وہ ہر انقلاب پر، ہر قلب ماہیت پر قادر ہے، اللہ جو چاہتے ہیں ہو جاتا ہے، جس کام کا ارادہ فرماتے ہیں کہتے ہیں ہو جا، پھر ناممکن ہے کہ وہ کہتے ہی نہ ہو جائے۔ یاد رکھو قیامت قطعاً بلا شک و شبہ آنے والی ہی ہے، اور قبروں کے مردوں کو وہ اللہ قدرت والے زندہ کر کے اٹھانے والے ہیں، وہ اللہ تو عدم سے وجود میں لانے پر قادر تھے اور ہیں اور ہمیشہ رہیں گے۔ سورہ یاسین میں بھی بعض لوگوں کے اس اعتراض کا ذکر کر کے انہیں ان کی پہلی پیدائش یاد دلا کر قائل کیا گیا ہے، ساتھ ہی
سب درخت سے آنکھ پیدا کرنے کی قلب ماہیت کو بھی دلیل میں پیش فرمایا گیا ہے، یعنی سورہ یاسین کی آیت نمبر 78 آیت نمبر 80، اور آیتیں بھی اس بارے میں بہت سی ہیں. مسند احمد نے سنن ابی داؤد میں لقیب ابن عامر رضی اللہ عنہ، جو ابو رزین عقیلی رضی اللہ عنہ کی کنیت سے مشہور ہیں، ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کرتے ہیں کہ کیا ہم لوگ سب کے سب قیامت کے دن اپنے رب تبارک و تعالیٰ کو دیکھیں گے، اور اللہ کی مخلوق میں اس دیکھنے کی مثال کوئی ہے؟ رسول اللہ نے فرمایا، کیا تم سب کے سب چاند کو یکساں طور پر نہیں دیکھتے؟ ہم نے کہا ہاں. فرمایا، پھر اللہ تو بڑی عظمت والے ہیں. پھر پوچھا، ہے اللہ کے رسول، مردوں کو دوبارہ زندہ کرنے کی بھی کوئی مثال دنیا میں ہے؟ جواب ملا کہ کیا ان جنگلوں سے تم نہیں گزرتے جو غیر آباد ویران پڑے ہوں، خاک اڑ رہی ہو، خشک مردہ ہو رہے ہوں؟ پھر تم دیکھتے ہو کہ وہی ٹکڑا سبزے سے اور قسم قسم کے درختوں سے ہرا بھرا زندہ نو پید ہو جاتا ہے، بارونق بن جاتا ہے. اسی طرح اللہ مردوں کو زندہ کرتے ہیں، اور مخلوق نے بھی دیکھی ہوئی مثال اس کا کافی نمونہ اور ثبوت ہے. معاذ بن جبر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، جو اس بات کے یقین رکھے کہ اللہ تعالیٰ حق ہے اور قیامت قطعاً بے شبہ اور شک آنے والی ہے، اور اللہ تعالیٰ مردوں کو قبروں سے دوبارہ زندہ کریں گے، وہ یقینی جنتی ہے. وَمِنَ النَّاسِ مَن يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَلَا هُدًى وَلَا كِتَابٍ مُنِيرٍ ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد. اور بعض لوگ اللہ کے بارے میں بغیر علم کے اور بغیر ہدایت کے اور بغیر روشن کتاب کے جھگڑتے ہیں، اپنا بازو موڑنے والے بن کر، اس لیے کہ اللہ کی راہ سے بہکا دیں. اسے دنیا میں بھی رسوائی ہوگی، اور قیامت کے دن بھی ہم اسے جہنم میں جلنے کا عذاب چکھائیں گے ان اعمال کی وجہ سے جو تیرے ہاتھوں نے آگے بھیج رکھے تھے. یقین مانو کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر ظلم کرنے والے نہیں ہیں. سامعین، ابھی آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. جاہل مقلدوں کی حالت، چونکہ اوپر کی آیتوں میں گمراہ جاہل مقلدوں کا حال بیان فرمایا تھا، یہاں ان کے مرشدوں اور پیروں کا حال بیان فرما رہے ہیں کہ وہ پیر و مرشد بے عقلی اور بے دلیلی سے صرف رائے قیاس اور خواہش نفسانی سے اللہ کے بارے میں کلام کرتے رہتے ہیں، حق سے اعراض کرتے ہیں، تکبر سے گردن پھیر لیتے ہیں، حق کو قبول کرنے سے بے پرواہی کے ساتھ انکار کر جاتے ہیں، جیسے فرعونیوں نے موسیٰ علیہ السلام کے کھلے معجزوں کو دیکھ کر بھی بے پرواہی کی اور نہ مانا. اور سورہ نساء کی آیت نمبر 61 میں ہے، جس کا ترجمہ ہے، جب ان سے اللہ کی وہی کتاب داری کو کہا جاتا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی طرف بلایا جاتا ہے، تو آپ اے نبی دیکھیں گے کہ اے رسول، یہ منافق آپ سے رک جایا کرتے ہیں. اور سورہ منافقون کی آیت نمبر 5 میں اللہ نے فرمایا، جس کا ترجمہ ہے، کہ جب ان منافقوں سے کہا جاتا ہے کہ آؤ اپنے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے استغفار کراؤ، تو وہ اپنے سر گھما کر گھمنڈ میں آ کر بے نیازی سے انکار کر جاتے ہیں. سورہ لقمان کی آیت نمبر 18 میں ہے کہ لقمان علیہ السلام نے اپنے صاحبزادے کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا، وَلَا تُفَعِرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ، اور اے میرے بچے، لوگوں سے اپنے رخسار نہ کھلا دیا کر، یعنی اپنے سے ہی بڑا سمجھ کر ان سے تکبر نہ کر. اور سورہ لقمان ہی کی آیت نمبر 7 میں اللہ نے فرمایا، جس کا ترجمہ ہے، ہماری آیتیں سن کر یہ تکبر سے منہ پھیر لیتا ہے. لیوبلہ کا لام یا تو لام عاقبت ہے یا لام تعلیل ہے، اس لیے کہ بسا اوقات اس کا مقصود دوسروں کو گمراہ کرنا نہیں ہوتا، اور ممکن ہے کہ اس سے مراد معاند اور انکار ہی ہو، اور ہو سکتا ہے کہ یہ مطلب ہو کہ ہم نے اسے ایسا بدخلق اس لیے بنا دیا ہے کہ یہ گمراہوں کا سردار ہو جائے. اس کے لیے دنیا میں بھی ذلت و خواری ہے. جو بدلہ ہے اس کے تکبر کا، یہ یہاں تکبر کر کے بڑا بننا چاہتا تھا، ہم اسے اور چھوٹا کر دیں گے. یہاں بھی اپنی چاہت میں ناکام اور بے مراد رہے گا، اور آخرت کے دن بھی نارے جہنم کا لقمہ ہوگا. اسے بطور ڈانٹ ڈپٹ کے کہا جائے گا کہ یہ تیرے اعمال کا نتیجہ ہے، اللہ کی ذات ظلم سے پاک ہے. جیسے اللہ نے سورہ دخان کی آیت نمبر 47 آیت نمبر 50 میں فرمایا، جس کا ترجمہ ہے، فرشتوں سے کہا جائے گا کہ اسے پکڑ لو اور گھسیٹ کر جہنم میں لے جاؤ، اور اس کے سر پر آگ جیسے پانی کا دھار بہاؤ، لے اب اپنی عزت اور بڑائی کا بدلہ لیتا جا، یہی ہے وہ جس سے عمر بھر شک و شبے میں رہا. حسن بصری رحمہ اللہ فرماتے ہیں،
مجھے روایت پہنچی ہے کہ ایک دن میں وہ 70 مرتبہ آگ میں جل کر بھروتا ہو جائے گا، پھر زندہ کیا جائے گا، پھر جلایا جائے گا۔ اعاذنا اللہ، اللہ ہم سب کو اپنی پناہ میں رکھے۔ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ انقَلَبَ عَلَى وَجْهِهِ خَسِرَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةَ ذَلِكَ هُوَ الْخُسْرَانُ الْمُبِينُ يَدْعُو مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّهُ وَمَا لَا يَنفَعُهُ ذَلِكَ هُوَ الضَّلَالُ الْبَعِيدُ يَدْعُو لَمَن ضَرُّهُ أَقْرَبُ مِن نَّفْعِهِ لَبِئْسَ الْمَوْلَى وَلَبِئْسَ الْعَشِيرُ۔ اور بعض لوگ ایسے بھی ہیں کہ ایک کنارے ہو کر اللہ کی عبادت کرتے ہیں، اگر کوئی نفع مل گیا تو دل چپتی لینے لگتے ہیں، اور اگر کوئی آفت آ گئی تو اسی وقت منہ پھیر لیتے ہیں۔ انہوں نے دونوں جہان کا نقصان اٹھا لیا، واقعی یہ کھلا نقصان ہے۔ اللہ کے سوا انہیں پکارا کرتے ہیں، جو نہ انہیں نقصان پہنچا سکے نہ نفع، یہی تو دور دراز کی گمراہی ہے۔ اسے پکارتے ہیں جس کا نقصان اس کے نفع سے قریب ہے، یقیناً برے والی ہیں اور برے ساتھی۔ سامعین، ان آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ مفاد پرست لوگوں کا تذکرہ۔ حرف کے معنی شک کے ایک طرف کے ہیں، گویا وہ دین کے کنارے کھڑے ہو جاتے ہیں، فائدہ ہوا تو پھولے نہیں سماتے، نقصان دیکھا تو بھاگ کھڑے ہوئے۔ صحیح بخاری میں ابن عباس رضی اللہ عنہما سے مرضی ہے، ہجرت کر کے مدینے پہنچتے تھے، اب اگر بال بچے ہوئے، جانوروں میں برکت ہوئی تو کہتے ہیں یہ دین بڑا اچھا ہے، اور اگر نہ ہوئے تو کہتے ہیں یہ دین نہایت برا ہے۔ ابن ابی حاتم میں ہے، آخری سے مرضی ہے کہ اعراب یعنی دیہاتی لوگ رسول اللہ کے پاس آتے، اسلام قبول کرتے، واپس جا کر اگر اپنے ہاں بارش کا پانی پاتے، جانوروں میں گھر بار میں برکت دیکھتے تو اطمینان سے کہتے بڑا اچھا دین ہے، اور اگر اس کے خلاف دیکھتے تو جھٹ سے بک دیتے کہ اس دین میں سوائے نقصان کے کچھ نہیں۔ اس پر یہ آیت اتری۔ بروایت عوفی ابن عباس رضی اللہ عنہ سے منقول ہے کہ ایسے لوگ بھی تھے جو مدینے پہنچتے، یہاں آ کر ان کے ہاں لڑکا، ان کی اونٹنی کو بچہ آیا، انہیں صحت ہوئی تو خوش ہو جاتے اور اس دین کی تعریفیں کرنے لگتے، اور اگر کوئی بلا مصیبت آ گئی، مدینے کی ہوا موافق نہ آئی، گھر میں لڑکی پیدا ہو گئی، صدقے کا مال میسر نہ ہوا، تو شیطانی وسوسے میں آ جاتے اور صاف کہہ دیتے کہ اس دین میں تو مشکل ہی مشکل ہے۔ عبد الرحمن رحمہ اللہ کا بیان ہے کہ یہ حالت منافقوں کی ہے، دنیا اگر مل گئی تو دین سے خوش ہیں، جہاں نہ ملی یا کوئی امتحان آ گیا فوراً پلہ جھاڑ لیا کرتے ہیں، مرتد کافر ہو جاتے ہیں، پورے بد نصیب ہیں، دنیا و آخرت برباد کر لیتے ہیں، اس سے زیادہ اور بربادی کیا ہوتی۔ جن ٹھاکروں اور بتوں بزرگوں سے یہ مدد مانگتے ہیں، جن سے فریاد کرتے ہیں، جن کے پاس اپنی حاجتیں لے جاتے ہیں، جن سے روزیاں مانگتے ہیں، وہ تو محض عاجز ہیں، نفع نقصان ان کے ہاتھ ہیں ہی نہیں۔ سب سے بڑی گمراہی یہی تو ہے، دنیا میں بھی ان کی عبادت سے نقصان نفع سے پیشتر ہی ہو جاتا ہے، اور آخرت میں ان سے جو نقصان پہنچے گا اس کا تو کہنا ہی کیا ہے۔ یہ بتوں ان کے نہایت برے ولی اور نہایت برے ساتھی ثابت ہوں گے، یا یہ مطلب کہ ایسا کرنے والے خود بہت ہی بد اور بڑے ہی برے ہیں۔ واللہ اعلم۔ ان اللہ یدخل الذین آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجری من تحتها الانہار ان اللہ یفعل ما یرید من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد۔ بے شک ایمان و نیک اعمال والوں کو اللہ تعالیٰ لہریں لیتی ہوئی نہروں والی جنتوں میں لے جائیں گے، اللہ جو ارادہ کرے اسے کر کے رہتے ہیں۔ جس کا یہ خیال ہو کہ اللہ تعالیٰ اپنے رسول کی مدد دونوں جہاں میں نہ کریں گے، وہ اونچائی پر ایک رسہ باندھ کر اپنے حلق میں پھندا پھانس لے، پھر دیکھ لے کہ اس کی چالاکیوں سے وہ بات ہٹ جاتی ہے جو اسے تڑپا رہی ہے۔ ہم نے اسی طرح ایک قرآن کو واضح آیتوں میں اتارا ہے، جسے اللہ چاہے ہدایت نصیب فرماتے ہیں۔ سامعین، ان آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ برے لوگوں کا بیان کر کے بھلے لوگوں کا ذکر ہو رہا ہے، جن کے دلوں میں یقین کا نور ہے،
اور جن کے اعمال میں سنت کا ظہور ہے، بھلائیوں کے خواہاں برائیوں سے گریزاں ہیں، یہ بلند محلات میں عالی درجات ہوں گے، کیونکہ یہ راہ یافتہ ان کے سوائے لوگ فواد باختہ ہیں، اب جو چاہے کرے جو چاہے رکھے دھرے۔ قرآن کے احکام واضح ہیں، یعنی جو یہ جان رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے نبی کی مدد نہ دنیا میں کرے گا نہ آخرت میں، ایسا شخص یقین مانے کہ اس کا یہ خیال محض خیال ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد ہو کر ہی رہے گی، گو یہ کفار مشرکین اپنے غصے میں مر ہی جائیں، بلکہ اسے چاہیے کہ اپنے مکان کی چھت میں رسی باندھ کر اپنے گلے میں پھندا ڈال کر اپنے کہیں ہلاک کر دے۔ ناممکن ہے کہ وہ چیز یعنی اللہ کی مدد اس کے نبی کے لیے نہ آئے، گو یہ جل جل کر مر جائیں، مگر ان کی خیال آرائیاں غلط ثابت ہو کر ہی رہیں گی، یہ مطلب ہی ہو سکتا ہے کہ اس کی سمجھ کے خلاف ہو کر ہی رہے گا۔ اللہ کی امداد آسمان سے نازل ہوگی، ہاں اگر اس کے بس میں ہو تو ایک رسی لٹکا کر آسمان پر چڑھ جائے اور اس اترتی ہوئی مدد آسمانی کو کاٹ دے، لیکن پہلا معنی زیادہ ظاہر ہے، اور اس میں ان کی پوری عاجزی اور نامرادی کا ثبوت ہے کہ اللہ اپنے دین کو، اپنی کتاب کو، اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ترقی دیں گے ہی، چونکہ لوگ اسے دیکھ نہیں سکتے، اس لیے انہیں چاہیے کہ یہ مر جائیں، اپنے تئیں ہلاک کر ڈالیں، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ غافر کی آیت نمبر 51 میں فرمایا، اِنَّا لَنَنصُرُ رُسُولَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا، یعنی ہم اپنے رسولوں کی اور ایمانداروں کی مدد کرتے ہی ہیں، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ یہاں فرمایا کہ یہ پھانسی پر لٹک کر دیکھ لے کہ شان محمدی کو کس طرح کم کر سکتا ہے، اپنے سینے کی آنکھ کو کس طرح بجا سکتا ہے۔ اس قرآن کو ہم نے اتارا ہے جس کی آیتیں الفاظ اور معنی کے لحاظ سے بہت ہی واضح ہیں، اللہ کی طرف سے اللہ کے بندوں پر یہ حجت ہے، ہدایت گمراہی اللہ کے ہاتھ میں ہے، اللہ کی حکمت وہی جانتے ہیں، کوئی اللہ سے باز پرس نہیں کر سکتا، وہ اللہ سب کے حاکم ہیں، وہ رحمتوں والے، عدل والے، غلبے والے، حکمت والے، عظمت والے اور علم والے ہیں، کوئی اللہ پر مختار نہیں، جو چاہے وہ کر گزرے، سب سے حساب لینے والے وہی تو ہیں، اور وہ بھی بہت جلد۔ ان الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين اشركوا ان الله يفصل بينهم يوم القيامة ان الله على كل شيء شهيد الم تر ان الله يسجد له من في السماوات ومن في الارض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم ان الله يفعل ما يشاء۔ بے شک ایماندار اور یہودی اور صابی اور نصرانی اور مجوسی اور مشرکین، ان سب کے درمیان قیامت کے دن خود اللہ تعالیٰ فیصلہ کر دیں گے، اللہ تعالیٰ ہر ہر چیز پر گواہ ہیں۔ اے نبی، کہ آپ نہیں دیکھ رہے ہیں کہ اللہ کے سامنے سجدے میں ہیں سب آسمانوں والے اور سب زمینوں والے، اور سورج اور چاند اور ستارے اور پہاڑ اور درخت اور جانور اور بہت سے انسان بھی، ہاں بہت سے وہ بھی ہیں جن پر عذاب کا مقولہ ثابت ہو چکا ہے، جسے رب ذلیل کر دے اسے کوئی عزت دینے والا نہیں، اللہ جو چاہتے ہیں کرتے ہیں۔ سامعین، ہدایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ صابئین کا بیان مع اختلاف سورہ بقرہ کی تفصیل میں گزر چکا ہے، یہاں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مختلف مذہب والوں کا فیصلہ قیامت کے دن صاف ہو جائے گا، اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو جنت دیں گے اور کفار کو جہنم واصل کریں گے۔ سب کے اقوال افعال ظاہر باطن اللہ پر آیا ہیں، ہر چیز اللہ کو سجدہ کر رہی ہے، مستحق عبادت صرف وہی اللہ تعالیٰ لا شریک لہو ہے، اللہ کی عظمت کے سامنے ہر چیز سر جھکائے ہوئے ہے، خواہ بخوشی خواہ بے خوشی، ہر چیز کا سجدہ اپنی وضع میں ہے۔ چنانچہ قرآن نے سائے کا دائیں بائیں اللہ کے سامنے سر بسجود ہونا بھی سورہ نحل کی آیت نمبر 48 الم یروا الی ما خلق اللہ من شیء میں بیان فرمایا ہے، آسمانوں کے فرشتے، زمین کے حیوان، انسان، جنات، پرند، چرند، سب اللہ کے سامنے سر بسجود ہیں اور اللہ کی تسبیح اور حمد کر رہے ہیں، سورج، چاند، ستارے بھی اللہ کے سامنے سجدے میں گرے ہوئے ہیں۔ ان تینوں چیزوں کو الگ اس لیے بیان کیا گیا کہ بعض لوگ ان کی پرستش کرتے ہیں، حالانکہ وہ اللہ کے سامنے جھکے ہوئے ہیں،
اسی لیے فرمایا سورج چاند کو سجدہ نہ کرو، اسے سجدہ کرو جو ان کے خالق ہیں یعنی اللہ تعالیٰ۔ بخاری و مسلم میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو ذر رضی اللہ عنہ سے پوچھا، جانتے ہو یہ سورج کہا جاتا ہے یعنی ڈوب جانے کے بعد؟ ابو ذر رضی اللہ عنہ نے جواب دیا، اللہ کو علم ہے اور اس کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ رسول اللہ نے فرمایا، یہ سورج عرش کے تلے جا کر اللہ کو سجدہ کرتا ہے، پھر اللہ سے اجازت طلب کرتا ہے، وقت آ رہا ہے کہ اسے ایک دن کہہ دیا جائے گا کہ جہاں سے آیا ہے وہیں واپس چلا جا۔ سنن ابی داؤد، نسائی، ابن ماجہ اور مسند احمد میں جہن کی حدیث میں ہے کہ سورج چاند اللہ کی مخلوق ہے، وہ کسی کی موت پیدائش سے جہن میں نہیں آتے، بلکہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق میں سے جس کسی پر تجلی ڈالتے ہیں تو وہ اس کے سامنے جھک جاتا ہے۔ ابو العالیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، سورج چاند اور کل ستارے غروب ہو کر سجدے میں جاتے ہیں اور اللہ سے اجازت مانگ کر داہنی طرف سے لوٹ کر پھر اپنے مطلع میں پہنچتے ہیں۔ پہاڑوں اور درختوں کا سجدہ ان کے سائے کا دائیں بائیں پڑتا ہے۔ سنن ترمذی میں، سنن ابن ماجہ اور ابن حبان وغیرہ میں ہے کہ ایک شخص نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنا ایک خواب بیان کیا کہ میں نے دیکھا ہے کہ گویا میں ایک درخت کے پیچھے نماز پڑھ رہا ہوں، میں جب سجدے میں گیا تو وہ درخت کی سجدے میں گیا اور میں نے سنا کہ وہ اپنے سجدے میں یہ پڑھ رہا تھا، اللہم اکتب لی بها عندک اجرا وضاع عنی بها وزرا واجعلها لی عندک ذخرا وتقبلها منی کما تقبلتها من عبدک داؤد، یعنی اے اللہ اس سجدے کی وجہ سے میرے لیے اپنے پاس اجر و ثواب لکھ دیجئے اور میرے گناہ معاف فرمائیے اور میرے لیے اسے ذخیرہ آخرت کر دیجئے اور اسے قبول فرمائیے جیسے کہ آپ نے اپنے بندے داؤد علیہ السلام کا سجدہ قبول فرمایا۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما سے بیان ہے کہ پھر میں نے دیکھا کہ ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدے کی آیت پڑھی، سجدہ کیا اور یہی دعا رسول اللہ نے اپنے سجدے میں پڑھی جسے میں سن رہا تھا۔ ابن ابی حاتم میں ہے کہ علی رضی اللہ عنہ سے کسی نے کہا، یہاں ایک شخص ہے جو اللہ کے ارادوں اور اللہ کی مشیت کو نہیں مانتا۔ آپ نے اسے فرمایا، اے شخص، بتلا تیری پیدائش اللہ تعالیٰ نے تیری چاہت کے مطابق کی یا اپنی؟ اس نے کہا، اپنی چاہت کے مطابق۔ فرمایا، یہ بھی بتلا کہ جب تو چاہتا ہے مریض ہو جاتا ہے یا جب اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں؟ اس نے کہا، جب اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں۔ پوچھا، پھر تجھے شفا تیری چاہت سے ہوتی ہے یا اللہ کے ارادے سے؟ جواب دیا، اللہ کے ارادے سے۔ فرمایا، اچھا یہ بھی بتا کہ اب وہ جہاں چاہے گا تجھے لے جائے گا یا جہاں تو چاہے گا؟ کہا، جہاں اللہ چاہیں گے وہاں وہ مجھے لے جائیں گے۔ فرمایا، پھر کیا بات رہ گئی؟ سن، اگر تو اس کے خلاف جواب دیتا تو میں اللہ کی قسم تیرا سر اڑا دیتا۔ صحیح مسلم میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جب انسان سجدے کی آیت پڑھ کر سجدہ کرتا ہے تو شیطان الگ ہٹ کر رونے لگتا ہے کہ افسوس، ابن آدم کو سجدے کا حکم فرمایا، اس نے سجدہ کر لیا جنتی ہو گیا، میں نے انکار کر دیا جہنمی بن گیا۔ سنن ابی داؤد میں ہے کہ عقبہ ابن عامر رضی اللہ نے ایک مرتبہ رسول اللہ سے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، سورہ حج کو اور تمام سورتوں پر یہ فضیلت ملی کہ اس میں دو آیتیں سجدے کی ہیں؟ رسول اللہ نے فرمایا، ہاں، اور جو ان دونوں پر سجدہ نہ کرے اسے چاہیے کہ اسے پڑھے ہی نہیں۔ هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق۔ یہ دونوں اپنے رب کے بارے میں اختلاف کرنے والے ہیں، پس کافروں کے لیے تو آگ کے کپڑے بیرن کر کاٹے جائیں گے اور ان کے سروں کے اوپر سے سخت گرم پانی کا تریڑا بہایا جائے گا جس سے ان کے پیٹ کی سب چیزیں اور کھالیں گلا دی جائیں گی، اور ان کی سزا کے لیے لوہے کے ہتھوڑے ہیں، یہ جب بھی وہاں کے غم سے نکل بھاگنے کا ارادہ کریں گے وہی لوٹا دیے جائیں گے، جلنے کا عذاب چکھتے رہو۔ سامعین، روایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ مؤمن اور کافر کا اختلاف، صحیح بخاری میں، صحیح مسلم اور سنن ابن ماجہ میں ہے، ابو ذر رضی اللہ عنہ قسم کھا کر فرماتے تھے کہ یہ آیت حمزہ رضی اللہ عنہ اور ان کے مقابلے میں بدر کے دن جو کافر آئے تھے، عتبہ اور اس کے دو ساتھیوں کے بارے میں اتری ہے۔ صحیح بخاری میں ہے، علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، قیامت کے دن میں سب سے پہلے اللہ کے سامنے اپنی حجت ثابت کرنے کے لیے
گھٹنوں کے بل گر جاؤں گا۔ قیس رحمہ اللہ فرماتے ہیں، انہی کے بارے میں یہ آیت اتری ہے، بدر کے دن یہ لوگ ایک دوسرے کے سامنے آئے تھے، علی اور حمزہ اور عبیدہ رضی اللہ عنہم، اور ان کے مقابلے میں شیبہ اور عتبہ اور ولید۔ اور قول ہے کہ مراد مسلمان اور اہل کتاب ہیں۔ اہل کتاب کہتے تھے، ہمارا نبی تمہارے نبی سے اور ہماری کتاب تمہاری کتاب سے پہلے ہے، اس لیے ہم اللہ سے بنسبت تمہارے زیادہ قریب ہیں۔ اور مسلمان کہتے تھے کہ ہماری کتاب تمہاری کتاب کا فیصلہ کرتی ہے، اور ہمارے نبی خاتم الانبیاء ہیں، اسی لیے تم سے اولا ہیں۔ پس اللہ نے اسلام کو غالب کیا اور یہ آیت اتری۔ قتادہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، مراد اس سے سچا جاننے والے اور جھٹلانے والے ہیں۔ مجاہد رحمہ اللہ فرماتے ہیں، اس آیت میں مؤمن و کافر کی مثال ہے جو قیامت میں مختلف تھے۔ عکرمہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، مراد جنت و دوزخ کا قول ہے۔ دوزخ کا سوال تھا کہ مجھے سزا کی چیز بنائیے، اور جنت کی آرزو تھی کہ مجھے رحمت بنائیے۔ مجاہد رحمہ اللہ کا قول ان تمام اقوال کو شامل ہے، اور بدر کا واقعہ بھی اس کے ضمن میں آ سکتا ہے۔ مؤمن اللہ کے دین کا غلبہ چاہتے تھے، اور کفار نور ایمان کے بجھانے، حق کو پست کرنے اور باطل کو ابھارنے کی فکر میں تھے۔ ابن جریر رحمہ اللہ بھی اس کو مختار بتلاتے ہیں، اور یہ ہے بھی بہت اچھا، چنانچہ اس کے بعد ہی ہے کہ کفار کے لیے آگ کے ٹکڑے الگ الگ مقرر کر دیے جائیں گے، یہ تانبے کی صورت میں ہوں گے جو بہت ہی حرارت یعنی گرمی پہنچاتا ہے، پھر اوپر سے گرم ابلتے ہوئے پانی کا کریڑا ڈالا جائے گا جس سے آٹے اور چربی گھل جائے گی اور کھال بھی جھلس کر جھڑ جائے گی۔ سنن ترمذی میں ہے، رسول اللہ نے فرمایا کہ اس گرم آگ جیسے پانی سے ان کی آتے وغیرہ پیٹ سے نکل کر پیروں پر گر پڑیں گی، پھر جیسے تھے ویسے ہو جائیں گے، پھر یہی ہوگا۔ ابن جریر قبری میں ہے، ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، اس کے لگتے ہی ایک ایک عضو بدن جھڑ جائے گا اور ہائے وائے کا غل مچ جائے گا، جب کبھی وہاں سے نکل جانا چاہیں گے وہیں لوٹا دیے جائیں گے۔ سلمان رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، جہنم کی آگ سخت سیاہ بہت اندھیرے والی ہے، اس کے شعلے بھی روشن نہیں، نہ اس کے انگارے روشنی والے ہیں۔ پھر آپ نے اسی آیت کی تلاوت فرمائی، یہ روایت مستدرک حاکم کی ہے۔ زید رضی اللہ عنہ کا قول ہے، جہنمی اس میں سانس بھی نہ لے سکیں گے۔ فضیل بن عیاض رحمہ اللہ فرماتے ہیں، اللہ کی قسم چھوٹنے کی تو آس ہی نہیں رہے گی، پیروں میں بوجھل بیڑیاں ہیں، ہاتھوں میں مضبوط ہتھکڑیاں ہیں، ہاں آگ کے شعلے انہیں اس قدر اونچا کر دیتے ہیں کہ گویا باہر نکل جائیں گے، لیکن پھر فرشتوں کے ہاتھوں سے گھن کھا کر تہ میں اتر جاتے ہیں۔ ان سے کہا جائے گا کہ اب جلنے کا مزہ چکھو، جیسے اللہ نے سورہ سجدہ کی آیت نمبر 20 میں فرمایا، جس کا ترجمہ ہے، ان سے کہا جائے گا کہ اس آگ کا عذاب برداشت کرو جسے آج تک جھٹلاتے رہے، زبانی بھی اور اپنے اعمال سے بھی۔ ان اللہ یدخل الذین آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجری من تحتها الانہار یحلون فیها من اساور من ذہب ولؤلؤا ولباسهم فیها حریر وهدوا الى الطیب من القول وهدوا الى صراط الحمید۔ بے شک ایمان والوں اور نیک کام کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ ان جنتوں میں لے جائیں گے جن کے درختوں تلے سے نہریں لہریں لے رہی ہیں، جہاں وہ سونے کے کنگن پہنائے جائیں گے، اور سچے موتی بھی وہاں ان کا لباس خالص ریشم کا ہوگا۔ ان کو پاکیزہ بات کی رہنمائی کر دی گئی، اور قابل ستاریس کی راہ کی ہدایت کر دی گئی۔ سامعین روایتوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ جنتیوں پر انعامات۔ گزشتہ آیتوں میں جہنمیوں کا اور ان کی سزاؤں کا، ان کے طوق و زنجیر کا، ان کے جلنے جھلسنے کا، ان کے آگ کے لباس کا ذکر کر کے اب جنت کا، وہاں کی نعمتوں کا اور وہاں کے رہنے والوں کا حال اللہ تعالیٰ بیان فرما رہے ہیں۔ اللہ ہمیں اپنی سزاؤں سے بچائے اور جزاؤں سے نوازے، آمین۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ایمان اور نیک عمل کے بدلے جنت ملے گی، جہاں کے محلات اور باغات کے چاروں طرف پانی کی نہریں لہریں مار رہی ہوں گی، جہاں چاہیں گے وہی خود بخود ان کا رخ ہو جایا کرے گا، سونے کے زیوروں سے سجے ہوئے ہوں گے، موتیوں میں تل رہے ہوں گے۔ متفق علیہ حدیث میں ہے، رسول اللہ نے فرمایا، مؤمن کا زیور وہاں تک پہنچے گا جہاں تک وضو کا پانی پہنچتا ہے۔ کعب احبار رحمہ اللہ فرماتے ہیں، جنت میں ایک فرشتہ ہے جس کا نام بھی مجھے معلوم ہے، وہ اپنی پیدائش سے مؤمنوں کے لیے زیور بنا رہا ہے اور قیامت تک اسی کام میں رہے گا،
اگر ان میں سے ایک کنگن بھی دنیا میں ظاہر ہو جائے تو سورج کی روشنی اسی طرح جاتی رہے جس طرح اس کے نکلنے سے چاند کی روشنی جاتی رہتی ہے۔ دوزخیوں کے کپڑوں کا ذکر گزشتہ آیتوں میں ہو چکا ہے، یہاں جنتیوں کے کپڑوں کا ذکر ہو رہا ہے کہ وہ نرم چمکیلے ریشمی کپڑے پہنے ہوئے ہوں گے، جیسے سورہ دہر کی آیت نمبر 21 اور 22 میں اللہ نے فرمایا، جس کا ترجمہ ہے کہ ان جنتیوں کے لباس سبز ریشمی ہوں گے، چاندی کے کنگن ہوں گے اور شراب طہور کے جام پر جام پی رہے ہوں گے، یہ ہے تمہاری جزا اور یہ ہے تمہاری بار آور شری کا نتیجہ۔ صحیح بخاری اور مسلم نے سنن الکبریٰ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، ریشم تم نہ پہنو، جو اسے دنیا میں پہن لے گا وہ آخرت کے دن اس سے محروم رہے گا۔ مسند احمد نیز صحیح بخاری اور مسلم میں ہے، عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، جو اس دن ریشمی لباس سے محروم رہا وہ جنت میں نہ جائے گا، کیونکہ جنت والوں کا یہی لباس ہے۔ ان کو پاک بات سکھا دی گئی، جیسے اللہ نے سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 23 میں فرمایا، تحیتہم فیہا سلام، ایماندار اللہ کے حکم سے جنت میں جائیں گے جہاں ان کا تحفہ آپس میں سلام ہوگا۔ اور سورہ رعد کی آیت نمبر 23 اور 24 میں ہے، جس کا ترجمہ ہے، ہر دروازے سے فرشتے جنتیوں کے پاس آئیں گے اور سلام کر کے کہیں گے، تمہارے صبر کا کیا اچھا انجام ہوا۔ اور سورہ واقعہ کی آیت نمبر 25 اور 26 میں اللہ نے فرمایا، لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما الا قيلا سلاما سلاما، وہاں جنت میں جنتی کوئی لغو بےہودہ بات اور رنجیدہ بات نہ سنیں گے بجز سلام اور سلامتی کے، پس انہیں وہ مکان دے دیا گیا جہاں صرف دل لبھانے والی آوازیں اور سلام ہی سلام سنتے ہیں۔ جیسے اللہ کا فرمان ہے، وہاں مبارک سلامت کی آوازیں ہی آئیں گی، برخلاف دوزخ کے کہ ہر وقت ڈانٹ ٹپٹ سنتے ہیں، جھڑکے جاتے ہیں اور سرزنش کی جا رہی ہے کہ ایسے عذاب برداشت کرو وغیرہ۔ اور انہیں وہ جگہ دی گئی کہ یہ نہال نہال ہو گئے اور بے ساختہ ان کی زبانوں سے اللہ کی حمد ادا ہونے لگی، کیونکہ بے شمار بے نظیر رحمتیں پالی، یعنی اہل جنت کے لیے۔ صحیح مسلم میں رسول اللہ کا فرمان ہے کہ جیسے بے قصد و بے تکلف سانس آتا جاتا رہتا ہے، اسی طرح جنت میں جنت والوں کو تسبیح و حمد کا الہام ہوگا۔ بعض مفسرین کا قول ہے کہ طیب کلام سے مراد قرآن کریم ہے اور لا الہ الا اللہ ہے۔ حدیث یہ ہے کہ لا الہ الا اللہ بہترین ذکر ہے، اور صراط حمید یعنی لائق کی تعریف راستے سے مراد اسلامی راستہ ہے۔ یہ تفسیر بھی پہلی تفسیر کے خلاف نہیں، واللہ اعلم۔ ان الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بالحاد بظلم نذقه من عذاب اليم، بے شک جن لوگوں نے کفر کیا اور اللہ کی راہ سے روکنے لگے، اور اس حرمت والی مسجد یعنی مسجد الحرام سے بھی، جسے ہم نے تمام لوگوں کے لیے مساوی کر دیا ہے، وہی کے رہنے والے ہوں یا باہر کے ہوں، جو بھی ظلم کے ساتھ وہاں الحاد کا ارادہ کرے، ہم اسے دردناک عذاب سے کھائیں گے۔ سامعین، ابھی شاید کی تفسیر سماعت کیجیے۔ مسجد الحرام سے روکنا بڑا گناہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کافروں کے اس فعل کی تردید کرتے ہیں جو مسلمانوں کو مسجد حرام سے روکتے تھے، وہاں انہیں احکام حج ادا کرنے سے باز رکھتے تھے، باوجود اس کے اولیاء اللہ ہونے کا دعویٰ کرتے تھے، حالانکہ اولیاء اللہ وہ ہیں جن کے دلوں میں اللہ کا ڈر ہو۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ ذکر مدینے کا ہے، جیسے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 217 یسألونک عن الشہر الحرام میں ہے۔ یہاں فرمایا کہ باوجود کفر کے پھر یہ بھی فعل ہے کہ اللہ کی راہ سے اور مسجد حرام سے مسلمانوں کو روکتے ہیں، تو در حقیقت اس کے اہل ہیں۔ یہی ترتیب سورہ رعد کی آیت نمبر 28، الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ، یعنی ان کی صفت یہ ہے کہ ان کے دل اللہ کے ذکر سے مطمئن ہو جاتے ہیں۔ مسجد حرام جو اللہ نے سب کے لیے اکسا طور پر باحرمت بنائی ہے، مقیم مسافر کے حقوق میں کوئی کمی زیادتی نہیں رکھی، اہل مکہ بھی مسجد حرام میں اتر سکتے ہیں اور باہر والے بھی۔ وہاں کی منزلوں میں وہاں کے باشندے اور بیرون جات کے لوگ سب ایک ہی حق رکھتے ہیں۔ اس مسئلے میں امام شافعی، امام اسحاق بن راہویہ رحمہم اللہ نے امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کی موجودگی میں اختلاف کیا۔ امام شافعی رحمہ اللہ تو فرمانے لگے، مکے کی حویلیاں ملکیت میں لائی جا سکتی ہیں، ورثے میں بٹ سکتی ہیں اور کرائے پر بھی دی جا سکتی ہیں۔ دلیل یہ تھی
کہ اسامہ بن زید رضی اللہ عنہما نے رسول اللہ سے سوال کیا کہ کل آپ مکے میں اپنے ہی مکان میں اتریں گے؟ تو رسول اللہ نے جواب دیا کہ عقیل یعنی میرے چچازاد بھائی نے ہمارے لیے کون سی حویلی چھوڑی ہے؟ پھر فرمایا، کافر مسلمان کا وارث نہیں ہوتا اور نہ مسلمان کافر کا۔ یہ روایت بخاری، مسلم، سنن ابی داؤد وغیرہ کی ہے۔ امام شافعی نے ایک اور دلیل یہ بھی دی کہ امیر المؤمنین عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے صفوان ابن امیہ کا مکان 4000 درہم میں خرید کر وہاں جیل خانہ بنایا تھا۔ طاووس اور عمرو بن دینار بھی اس مسئلے میں امام صاحب کے ہم نوا ہیں۔ امام اسحاق بن راہویہ رحمہ اللہ اس کے خلاف کہتے ہیں کہ وہ ورثے میں نہیں بٹ سکتے، نہ کرائے پر دیے جا سکتے ہیں۔ سلف میں سے ایک جماعت یہی کہتی ہے، مجاہد اور عطا رحمہ اللہ کا یہی مسلک ہے۔ اس کی دلیل ابن ماجہ کی یہ حدیث ہے، علقمہ بن نضلہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اور صدیقی و فاروقی خلافت میں مکے کی حویلیاں آزاد اور بے ملکیت کہی جاتی رہیں، اگر ضرورت ہوتی تو رہتے ورنہ اور کو بسنے کے لیے دے دیتے۔ لیکن یہ روایت علقمہ ابن نضلہ کے تابعی ہونے نیز ان کے ارسال کی وجہ سے ضعیف ہے۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں، نہ تو مکے کے مکانوں کو بیچنا جائز ہے نہ ان کا کرایہ لینا۔ عطا رحمہ اللہ بھی حرم میں کرایہ لینے کو منع کرتے تھے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ مکے کے گھروں کے دروازے رکھنے سے روکتے تھے کیونکہ شہر میں حاجی لوگ ٹھہرا کرتے تھے۔ سب سے پہلے گھر کا دروازہ سہیل بن عمر رضی اللہ عنہ نے بنایا۔ عمر رضی اللہ عنہ نے اسی وقت انہیں حاضری کا حکم بھیجا۔ انہوں نے آ کر کہا، مجھے معاف فرمایا جائے، میں سوداگر شخص ہوں، میں نے ضرورتاً یہ دروازے بنائے ہیں تاکہ میرے جانور میرے بس میں رہیں۔ آپ نے فرمایا، پھر خیر، ہم اسے تمہارے لیے ہی جائز رکھتے ہیں۔ اور روایت میں حکم فاروق کی ان الفاظ میں مروی ہے کہ اے اہل مکہ، اپنے مکانوں کے دروازے نہ رکھو تاکہ باہر کے لوگ جہاں چاہیں ٹھہریں۔ عطا رحمہ اللہ فرماتے ہیں، شہری اور غیر وطنی ان میں برابر ہیں، جہاں چاہیں اتریں۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں، مکے کے گھروں کا کرایہ کھانے والا اپنے پیٹ میں آگ بھرنے والا ہے۔ امام احمد رحمہ اللہ نے ان دونوں باتوں کے درمیان مسلک پسند فرمایا ہے، یعنی ملکیت کو اور ورثے کو تو جائز بتلایا، ہاں کرایہ کو ناجائز کہا ہے۔ اس سے دلیلوں میں جمع ہو جاتی ہے، واللہ اعلم۔ بالحاد میں با زائد ہے، جیسے سورہ مؤمنون کی آیت نمبر 20، تنبت بالدہن میں، اور عاشی کے شعر میں، بمنت برزق عیالنا ارماحنا میں، یعنی ہمارے گھرانے کی روزیاں ہمارے میزوں پر موقوف ہیں، اور شاعروں کے اشعار میں با کا ایسے موقع پر زائد آنا مستعمل ہوا ہے۔ لیکن اس سے بھی عمدہ بات یہ ہے کہ ہم کہیں کہ یہاں کا فعل یہمو کے معنی کا متضمن ہے، اس لیے با کے ساتھ متعدی ہوا ہے۔ الحاد سے مراد کبیرہ شرمناک گناہ ہے، بظلم سے مراد قصدن ہے، تعویل کی روح سے نہ ہونا ہے، اور معنی شرک کے غیر اللہ کی عبادت کے بھی کیے گئے ہیں۔ یہ بھی مطلب ہے کہ حرم میں اللہ کے حرام کیے ہوئے کام کو حلال سمجھ لینا، جیسے گناہ قتل، بے جا ظلم و ستم وغیرہ، ایسے لوگ دردناک عذابوں کے سزاوار ہیں۔ مجاہد رحمہ اللہ فرماتے ہیں، جو بھی یہاں یعنی حرم میں برا کام کرے، یہ حرم کی خصوصیت ہے کہ غیر وطنی لوگ جب کسی بد کام کا عزم کر لیں تو انہیں سزا ہوتی ہے، گو اسے نہ کریں۔ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، اگر کوئی شخص عدن میں ہو اور حرم میں انحاد و ظلم کا ارادہ رکھتا ہو تو بھی اللہ اسے دردناک عذاب کا مزہ سکھائیں گے۔ شعبہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، اس نے تو اسے مرفوع بیان کیا تھا، لیکن میں اسے مرفوع بیان نہیں کرتا۔ یہ روایت مسند احمد، مستدرک حاکم وغیرہ کی ہے۔ اس کی ایک اور سند بھی ہے جو صحیح ہے، اور موقوف ہونا بنسبت مرفوع ہونے کے زیادہ ٹھیک ہے۔ عموماً قول ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے ہی مرضی ہے، واللہ اعلم۔ مستدرک حاکم میں ہے، رسول اللہ نے فرمایا، کسی پر برائی کے صرف ارادے سے برائی نہیں لکھی جاتی، لیکن اگر دور دراز مثلاً عدن میں بیٹھ کر بھی یہاں کے کسی شخص کے قتل کا ارادہ کرے تو اللہ اسے دردناک عذاب میں مبتلا کریں گے۔ مجاہد رحمہ اللہ فرماتے ہیں، ہاں ان پر یہاں قسمیں کھانا بھی الحاد میں داخل ہے۔ سعید بن جبیر رحمہ اللہ کا فرمان ہے کہ اپنے خادم کو یہاں گالی دینا بھی الحاد میں ہے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما کا قول ہے، امیر شخص کا یہاں آ کر تجارت کرنا۔ ابن عمر رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں، مکے میں اناج کا بیچنا۔ حبیب ابن ابو ثابت رحمہ اللہ فرماتے ہیں، گراں فروشی کے لیے اناج کو یہاں روک رکھنا۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں، یہ آیت عبداللہ ابن انیس کے بارے میں اتری ہے، اسے رسول اللہ نے ایک مہاجر اور ایک انصار کے ساتھ بھیجا تھا۔
ایک مرتبہ ہر ایک اپنے اپنے نسب پر فخر کرنے لگا، اس نے غصے میں آ کر انصاری کو قتل کر دیا اور مکے کی طرف بھاگ کھڑا ہوا اور دین اسلام چھوڑ بیٹھا، یعنی مرتد ہو گیا۔ تو مطلب یہ ہوگا کہ جو الحاق کر کے مکے کی پناہ لے، ان آثار سے گو یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ سب کام الحاق میں سے ہیں، لیکن حقیقتاً یہ ان سب سے زیادہ عام ہے، بلکہ اس میں تنبیہ ہے اس سے بڑی چیز پر، اسی لیے کہ جب ہاتھی والوں نے بیت اللہ کی خرابی کا ارادہ کیا تو اللہ تعالیٰ نے ان پر پرندوں کے غول بھیج دیے جنہوں نے ان پر کنکریاں پھینک کر ان کا بھوس اڑا دیا، اور وہ دوسروں کے لیے باعث عبرت بنا دیے گئے۔ چنانچہ صحیح بخاری میز ابن حبان میں ہے، رسول اللہ نے فرمایا کہ ایک لشکر اس بیت اللہ خانہ کعبہ کے غزوے کے ارادے سے آئے گا، جب وہ پہنچیں گے تو سب کے سب ماں اول آخر کے دھسا دیے جائیں گے۔ مسند احمد میں ہے کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہما سے فرماتے ہیں، آپ یہاں یعنی مسجد حرام میں الحاد کرنے سے بچیں، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ یہاں ایک قریشی الحاد کرے گا، اس کے گناہ اگر تمام جنوں ان کے گناہوں سے تولے جائیں تو بھی بڑھ جائیں، دیکھو خیال رکھو تم وہی نہ بن جانا۔ اور روایت یہ ہے کہ یہ نصیحت آپ نے انہیں حتیم میں بیٹھ کر کی تھی، یہ روایت بھی مسلم احمد کی ہے۔ وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ أَلَّا تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ۔ اور جبکہ ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو کعبے کے مکان کی جگہ مقرر کر دی اس شرط پر کہ میرے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا، اور میرے گھر خانہ کعبہ کو طواف قیام رکوع اور سجدہ کرنے والوں کے لیے پاک صاف رکھنا، لوگوں نے حج کی منادی یعنی اعلان کر دیجئے، لوگ تمہارے پاس پا پیادہ بھی آئیں گے اور دبلے پتلے اونٹوں پر بھی دور دراز کی تمام راہوں سے آ جائیں گے۔ سامعین ابھی آیتوں کی تفصیل سماعت کیجئے۔ ابراہیم علیہ السلام اور بیت اللہ، یہاں مشرکین کو متنبع کیا جاتا ہے کہ وہ گھر جس کی بنیاد اول دن سے اللہ کی توحید پر رکھی گئی ہے، تم نے اس میں شرک جاری کر دیا۔ اس گھر کے بانی خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام ہے، سب سے پہلے آپ نے ہی اسے بنایا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ابو ذر رضی اللہ عنہ نے سوال کیا کہ اللہ کے رسول، سب سے پہلے کون سی مسجد بنائی گئی؟ رسول اللہ نے فرمایا، مسجد حرام یعنی خانہ کعبہ۔ میں نے کہا، پھر؟ یعنی پھر کون سی؟ فرمایا، بیت المقدس یعنی مسجد الاقصی۔ میں نے کہا، ان دونوں کے درمیان کس قدر مدت کا فاصلہ ہے؟ فرمایا، 40 سال کا۔ یہ روایت صحیح بخاری میں، صحیح مسلم، مسند احمد وغیرہ کی ہے۔ اور سورہ آل عمران کی آیت نمبر 96 میں اللہ نے فرمایا، ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ مبارکا، دو آیتوں تک۔ اور سورہ بقرہ کی آیت نمبر 125 میں اللہ نے فرمایا، جس کا ترجمہ ہے، ہم نے ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام سے وعدہ لیا کہ میرے گھر یعنی خانہ کعبہ مسجد الحرام کو پاک رکھنا، بیت اللہ کی بنا کا کل ذکر ہم پہلے لکھ چکے ہیں، اس لیے یہاں دوبارہ لکھنے کی ضرورت نہیں۔ یہاں فرمایا، اسے صرف میرے نام پر اے ابراہیم اور اسماعیل بناؤ اور اسے پاک رکھو یعنی شرک وغیرہ سے، اور اسے خاص کر دو ان کے لیے جو موحد ہیں، طواف و عبادت ہے جو ساری زمین پر بجز بیت اللہ کے میسر ہی نہیں نہ جائز ہے، یعنی کسی تودے، کسی مرشد، کسی ملا، کسی قبر، کسی گنبد وغیرہ کا طواف جائز نہیں، یہ حرام ہے، صرف خانہ کعبہ کا طواف ہی جائز ہے اور یہی عبادت ہے۔ پھر طواف کے ساتھ نماز کو ملایا، قیام رکوع سجدے کا ذکر فرمایا، اسی لیے کہ جس طرح طواف اس کے ساتھ مخصوص ہے، نماز کا قبلہ بھی یہی ہے۔ ہاں اس حالت میں کہ انسان کو معلوم نہ ہو، یا جہاد میں ہو یا سفر میں نفل نماز پڑھ رہا ہو، تو بے شک قبلے کی طرف رخ نہ ہونے کی حالت میں بھی نماز ہو جائے گی، واللہ اعلم۔ اور یہ حکم ملا کہ اس گھر کے حج کی طرف تمام انسانوں کو بلائیے۔ مذکور ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے اس وقت عرض کیا کہ باری تعالی، میری آواز ان تک کیسے پہنچے گی؟ جواب ملا کہ آپ کے ذمے صرف پکارنا ہے، آواز پہنچانا میرے ذمے ہے۔ بس ابراہیم علیہ السلام نے مقام ابراہیم پر یا صفا پہاڑی پر یا ابو قبیس نامی پہاڑ پر کھڑے ہو کر ندا کی کہ لوگوں، تمہارے رب نے اپنا ایک گھر بنایا ہے، بس تم اس کا حج کرو۔ پہاڑ جھک گئے اور ابراہیم علیہ السلام کی آواز ساری دنیا میں گونج گئی،
یہاں تک کہ باپ کی پیٹھ میں اور ماں کے پیٹ میں جو تھے انہیں بھی سنائی دی۔ ہر پتھر، درخت اور ہر اس شخص نے جس کی قسمت میں حج کرنا لکھا تھا بآواز بلند لبیک پکارا۔ بہت سے سند سے یہ منقول ہے۔ یہ روایت مستدرک حاکم اور تفسیر ابن جریر طبری میں ہے، واللہ اعلم۔ پھر آگے فرمایا، پیدل لوگ بھی آئیں گے اور سواریوں پر سوار بھی آئیں گے۔ اس کے بعد حضرات نے استدلال کیا ہے کہ جسے طاقت ہو اس کے لیے پیدل حج کرنا سواری پر حج کرنے سے افضل ہے، اس لیے کہ پہلے پیدل والوں کا ذکر ہے پھر سواری کا۔ تو ان کی طرف زیادہ توجہ ہوئی اور ان کی ہمت کی قدر دانی کی گئی۔ چنانچہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، میری یہ تمنا باقی رہ گئی کہ کاش کہ میں پیدل حج کرتا، اس لیے کہ فرمان الہی میں پیدل والوں کا ذکر ہے۔ لیکن اکثر بزرگوں کا قول ہے کہ سواری پر افضل ہے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے باوجود کمال قدرت و قوت کے پاپیادہ حج نہیں کیا، تو سواری پر حج کرنا رسول اللہ کی پوری اقتداء ہے۔ پھر آگے اللہ نے فرمایا کہ دور دراز سے حج کے لیے آئیں گے۔ خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام کی دعا بھی یہی تھی، جس کا ذکر اللہ نے سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 37 میں فرمایا، فاجعل افئدۃ من الناس تهوی الیہم، کہ اے اللہ لوگوں کے دلوں کو آپ ان کی طرف متوجہ کر دیجئے، آج دیکھ لو وہ کون سا مسلمان ہے جس کا دل کعبے کی زیارت کا مشتاق نہ ہو اور جس کے دل میں طواف کی تمنائیں تڑپ نہ رہی ہوں۔ اللہ ہمیں نصیب فرمائے، آمین۔ لِيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ وَيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْبَائِسَ الْفَقِيرَ ثُمَّ لِيَقْضُوا تَفَثَهُمْ وَلْيُوفُوا نُذُورَهُمْ وَلْيَطَّوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ۔ اپنے فائدے کی حاصل کرنے کو آ جائیں اور ان مقررہ دنوں میں اللہ کا نام یاد کریں ان چوپائیوں پر جو پالتو ہیں، پس تم آپ بھی کھاؤ اور بھوکے فقیروں کو بھی کھلاؤ، پھر اپنا میل کچیل دور کریں اور اپنی نظریں پوری کریں اور اللہ کے قدیم گھر خانہ کعبہ کا طواف کریں۔ شامعین ہدایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ دنیا و آخرت کے مفاد تجارت وغیرہ کا بھی لیں، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 196 میں فرمایا، لَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَبْتَغُوا فَضْلًا مِّن رَّبِّكُمْ، یعنی موسم حج میں تجارت کرنا ممنوع نہیں۔ مقررہ دنوں سے مراد ذوالحجہ کا پہلا عشرہ ہے، یعنی ابتدائی 10 دن۔ صحیح بخاری اور مسلم میں رسول اللہ فرماتے ہیں، کسی دن کا عمل اللہ کے نزدیک ان دنوں یعنی عشرہ ذوالحجہ کے 10 دنوں کے عمل سے افضل نہیں۔ لوگوں نے پوچھا جہاد بھی نہیں؟ فرمایا جہاد بھی نہیں، بجز اس مجاہد کے عمل کے جس نے اپنا جان و مال اللہ کی راہ میں کھپا دیا ہے۔ صحیح بخاری میں میں نے اس حدیث کو اس کی تمام سندوں کے ساتھ ایک مستقل کتاب میں جمع کر لیا ہے۔ انہیں 10 دنوں کی قسم اللہ نے سورہ فجر کی آیت نمبر 2 ولیالی عشر کی آیت میں کھائی ہے۔ بعض سلف کہتے ہیں سورہ اعراف کی آیت نمبر 42 واتممناها بعشر سے مراد بھی یہی دن ہے۔ سنن ابی داود میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان دنوں میں روزے سے رہا کرتے تھے۔ بخاری میں ہے، ابن عمر اور ابو ہریرہ رضی اللہ عنہما ان دنوں بازار میں آتے اور تکبیر پکارتے، بازار والے بھی آپ کے ساتھ تکبیریں پڑھنے لگتے۔ انہی 10 دنوں میں عرفے کا دن ہے، جس دن کے روزے کی نسبت رسول اللہ کا فرمان ہے کہ گزشتہ اور آئندہ 2 سال کے گناہ اس سے معاف ہو جاتے ہیں، یعنی ذوالحجہ کی 9 تاریخ کا عرفے کے دن کا روزہ۔ انہی 10 دنوں میں قربانی کا دن یعنی بقرعید کا دن ہے، جس کا نام اسلام میں حج اکبر کا دن ہے۔ ایک روایت میں ہے کہ اللہ کے نزدیک یہ سب دنوں سے افضل ہے، الغرض سارے سال میں ایسی فضیلت کے دن اور نہیں، جیسے کہ حدیث میں ہے یہ 10 دن رمضان المبارک کے آخری 10 دنوں سے بھی افضل ہیں، کیونکہ نماز، روزہ، صدقہ وغیرہ جو رمضان کے اس آخری دہے میں ہوتا ہے وہ سب ان دنوں یعنی ذوالحجہ کے 10 دنوں میں بھی ہوتا ہے۔ مزید برآں ذوالحجہ میں فریضہ حج کی ادائیگی بھی ہوتی ہے۔ یہ بھی کہا گیا ہے کہ رمضان المبارک کے آخری 10 دن افضل ہیں، کیونکہ ان میں لیلۃ القدر ہے جو 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔ تیسرا قول درمیانہ ہے کہ دن تو یہ افضل اور راتیں رمضان المبارک کے آخری 10 دنوں کی افضل ہیں۔ اس قول کے مان لینے سے مختلف دلائل میں جمع ہو جاتی ہے، واللہ اعلم۔ ایام معلومات کی تفسیر میں ایک دوسرا قول یہ ہے کہ یہ قربانی کا دن اور اس کے بعد کے 3 دن ہیں،
ابن عمر رضی اللہ عنہما اور ابراہیم نخعی رحمہ اللہ سے یہی مروی ہے، اور ایک روایت سے امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ کا مذہب بھی یہی ہے۔ تیسرا قول یہ ہے کہ بقر عید اور اس کے بعد کے دو دن، اور ایام معدودات سے بقر عید اور اس کے بعد کے تین دن، اس کی اسناد عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما تک صحیح ہے۔ سدی رحمہ اللہ بھی یہی کہتے ہیں، امام مالک رحمہ اللہ کا بھی یہی مذہب ہے، اور اس کی اور اس سے پہلے کے قول کی تائید فرمان باری علی ما رزقہم من بہیمۃ الانعام سے ہوتی ہے، کیونکہ اس سے مراد جانوروں کی قربانی کے وقت اللہ کا نام لینا ہے۔ چوتھا قول یہ ہے کہ یہ عرفے کا دن بقر عید کا دن اور اس کے بعد کا ایک دن ہے۔ اسلم رحمہ اللہ سے مروی ہے کہ مراد یوم عرفہ، یوم نحر اور ایام تشریق ہیں۔ بہیمۃ الانعام سے مراد اونٹ، گائے اور بکری ہیں، جیسے سورہ انعام کی آیت نمبر 143 میں ہے، ثمانیہ ازواج، جس کی تفصیل وہاں موجود ہے۔ کراگی اللہ نے فرمایا، اسے یعنی اپنی قربانی کو خود کھاؤ اور محتاجوں کو کھلاؤ۔ اسے بعض لوگوں نے دلیل لی ہے کہ قربانی کا گوشت کھانا واجب ہے، لیکن یہ قول غریب ہے۔ اکثر بزرگوں کا مذہب ہے کہ یہ رخصت ہے یا استحباب ہے۔ امام مالک رحمہ اللہ فرماتے ہیں، میں اسے پسند کرتا ہوں کہ قربانی کا گوشت قربانی کرنے والا کھا لے، کیونکہ اللہ کا فرمان ہے۔ ابراہیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ مشرک لوگ اپنی قربانیوں کا گوشت نہیں کھاتے تھے، اس کے برخلاف مسلمانوں کو اس گوشت کے کھانے کی اجازت دی گئی۔ اب جو چاہے کھائے، جو چاہے نہ کھائے۔ مجاہد اور عطا رحمہ اللہ سے بھی اسی طرح منقول ہے۔ مجاہد رحمہ اللہ فرماتے ہیں، یہاں کا یہ حکم سورہ مائدہ آیت نمبر 2 وَإِذَا حَلَلْتُمْ فَاصْطَادُوا کی طرح ہے، یعنی جب تم احرام سے فارغ ہو جاؤ تو شکار کھیلو۔ اور سورہ جمعہ کی آیت نمبر 10 میں فرمان ہے، فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ، یعنی جب نماز پوری ہو جائے تو زمین میں پھیل جاؤ۔ مطلب یہ ہے کہ دونوں آیتوں میں حکم ہے شکار کرنے کا اور زمین میں روزی تلاش کرنے کے لیے پھیل جانے کا، لیکن یہ حکم وجوبی اور فرضی نہیں۔ اسی طرح اپنی قربانی کے گوشت کو کھانے کا حکم بھی ضروری اور واجب نہیں۔ امام ابن جریر رحمہ اللہ بھی اسی قول کو پسند فرماتے ہیں۔ بعض لوگوں کا خیال ہے کہ قربانی کے گوشت کے دو حصے کر دیے جائیں، ایک حصہ خود قربانی کرنے والے کا، دوسرا حصہ فقیر فقراء کا۔ بعض کہتے ہیں تین حصے کرنے چاہیے، تہائی اپنا، تہائی ہدیہ دینے کے لیے اور تہائی صدقہ کرنے کے لیے۔ پہلے قول والے اوپر کی آیت کی سند لاتے ہیں، اور دوسرا قول والے سورہ حج کی آیت نمبر 36 وَأَطْعِمُوا الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرَّ کو دلیل پیش کرتے ہیں۔ اس کا پورا بیان آئے گا انشاءاللہ تعالی۔ اکرمہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، البائس الفقیر سے مراد وہ بے بس انسان ہے جو حاجت ہونے پر بھی سوال سے بچتا ہو۔ مجاہد رحمہ اللہ فرماتے ہیں، جو دس سے سوال دراز نہ کرتا ہو، بیمار ہو، کم بینائی والا ہو، پھر وہ احرام کھول ڈالیں، سر منڈوا لیں، کپڑے پہن لیں، ناخن کٹوا ڈالیں وغیرہ، احکام حج پورے کر لیں، نظریں پوری کر لیں، حج کی قربانی کی اور جو ہوں۔ پس جو شخص حج کے لیے نکلا، اس کے ذمے طواف بیت اللہ، طواف صفا مروہ، عرفات کے میدان میں جانا، مزدلفے کی حاضری، شیطانوں کو کنکر مارنا وغیرہ سب کچھ لازم ہے۔ ان تمام احکام کو پورا کریں اور صحیح طور پر بجا لائیں، اور بیت اللہ کا طواف کریں جو یوم النحر کو واجب ہے، یعنی ذوالحجہ کی 10 تاریخ کو۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، حج کا آخری کام طواف ہے، رسول اللہ نے بھی کیا۔ جب رسول اللہ 10 ذوالحجہ کو مینا کی طرف واپس آئے تو سب سے پہلے شیطانوں کو کنکریاں ماری، ساتھ ساتھ پھر قربانی کی، پھر سر منڈوایا، پھر لوٹ کر بیت اللہ آ کر طواف بیت اللہ کیا۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما سے بخاری اور مسلم میں مروی ہے کہ لوگوں کو حکم کیا گیا ہے کہ ان کا آخری کام طواف بیت اللہ ہو، ہاں البتہ حائضہ عورتوں کو تخفیف کر دی گئی ہے۔ بیت العتیق کے لفظ سے استدلال کر کے فرمایا گیا کہ طواف کرنے والے کو حتیم بھی اپنے طواف کے اندر لے لینا چاہیے، اس لیے کہ وہ بھی اصل بیت اللہ میں ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کی بنا میں داخل تھا، وہ قریش نے نیا بناتے وقت اسے باہر چھوڑ دیا، لیکن اس کی وجہ بھی حج کی کمی تھی، نہ کہ اور کچھ۔ پہلے اسی طرح کی عمارت تھی کہ یہ اندر تھا، اسی لیے اسے پرانا گھر کہا گیا ہے، یہی سب سے پہلا خانہ ہے۔ ذَلِكَ وَمَن يُعَظِّمْ حُرُمَاتِ اللَّهِ فَهُوَ خَيْرٌ لَّهُ عِندَ رَبِّهِ وَأُحِلَّتْ لَكُمُ الْأَنْعَامُ إِلَّا مَا يُتْلَى عَلَيْكُمْ فَاجْتَنِبُوا الرِّجْسَ مِنَ الْأَوْثَانِ وَاجْتَنِبُوا قَوْلَ الزُّورِ حُنَفَاءَ لِلَّهِ غَيْرَ مُشْرِكِينَ بِهِ
ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. یہ ہے اور جو کوئی اللہ کی حرمتوں کی تعظیم کرے اس کے اپنے لیے اس کے رب کے پاس بہتری ہے, اور تمہارے لیے چوپائے جانور حلال کر دیے گئے بجز ان کے جو تمہارے سامنے بیان کیے گئے ہیں, بس تمہیں بتوں کی گندگی سے بچتے رہنا چاہیے اور جھوٹی بات سے بھی پرہیز کرنا چاہیے. اللہ کی توحید کو مانتے ہوئے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرتے ہوئے سنو, اللہ کے ساتھ شریک کرنے والا گویا آسمان سے گر پڑا, اب اسے یا تو پرندے اچک لے جائیں گے یا ہوا کسی دور دراز کی جگہ پھینک دے گی. سامعین ابن آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے. شعائر اللہ تقدیس ایمان کی نشانی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ تو تھے احکام حج, اور ان پر جو جزا ملتی ہے اس کا بیان اب اور سنو. جو شخص حرمات باری تعالیٰ کی عزت کرے یعنی گناہوں سے اور حرام کاموں سے بچے, ان کے کرنے سے اپنے تئیں روکے اور ان سے بھاگتا رہے, اس کے لیے اللہ کے پاس بڑا اجر ہے. جس طرح نیکیوں کے کرنے پر اجر ہے اسی طرح برائیوں کے چھوڑنے پر بھی ثواب ہے. مکہ حج عمرہ بھی حرمات باری تعالیٰ ہے, تمہارے لیے چوپائے سب حلال ہیں. ہاں جو حرام تھے وہ تمہارے سامنے بیان ہو چکے ہیں, جو مشرکوں نے بحیرہ صائبہ وسیلہ اور حام نام رکھ چھوڑے ہیں یہ اللہ نے نہیں بتلائے, اللہ کو جو حرام کرنا تھا بیان فرما چکے ہیں. جیسے مردار جانور, بوقت ذبح بہا ہوا خون, سور کا گوشت, اللہ کے سوا دوسرے کے نام پر مشہور کیا ہوا اور گلا گھوٹا ہوا وغیرہ, تمہیں چاہیے کہ بت پرستی کی گندگی سے دور رہو. آیت میں من یہاں پر بیان جن کے لیے ہے, اور جھوٹی بات سے بچو. اس آیت میں شرک کے ساتھ جھوٹ کو ملا دیا, جیسے سورہ آراف کی آیت نمبر 33 قل انما حرم ربی آیت میں ہے, یعنی میرے رب نے گندے کاموں کو حرام کر دیا خواہ وہ ظاہر ہوں خواہ پوشیدہ, اور گناہ اور سرکشی کو اور بے علمی کے ساتھ اللہ پر باتیں بنانے کو, اسی میں جھوٹی گواہی بھی داخل ہے. بخاری اور مسلم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا میں تمہیں سب سے بڑا کبیرہ گناہ بتلاؤں؟ صحابہ رضی اللہ عنہ نے کہا ارشاد ہو. فرمایا اللہ کے ساتھ شریک کرنا, ماں باپ کی نافرمانی کرنا, پھر تکیے سے الگ ہٹ کر فرمایا اور جھوٹ بولنا اور جھوٹی شہادت یعنی گواہی دینا. اسے بار بار فرماتے رہے یہاں تک کہ ہم نے کہا کاش کے رسول اللہ اب نہ فرماتے. ابن مسعود رضی اللہ عنہ کا فرمان مرغی ہے کہ اللہ کے دین کو خلوص کے ساتھ تھام لو, باطل سے ہٹ کر حق کی طرف آ جاؤ, اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانے والوں میں نہ بنو. پھر مشرک کی تباہی کی مثال بیان فرمائی کہ جیسے کوئی آسمان کی گر پڑے, بس یا تو اسے پرند ہی اچک لے جائیں گے یا ہوا کسی ہلاکت کے دور دراز گڑھے میں پہنچا دے گی. چنانچہ کافر کی روح کو لے کر جب فرشتے آسمان کی طرف چڑھتے ہیں تو اس کے لیے آسمان کے دروازے نہیں کھلتے اور وہیں سے اسے پھینک دیا جاتا ہے. اسی کا بیان اس آیت میں ہے, یہ روایت مسلم احمد کی ہے. یہ حدیث پوری بحث کے ساتھ سورہ ابراہیم میں گزر چکی ہے. سورہ انعام کی آیت نمبر 71 میں مشرکوں کی ایک اور مثال بیان فرمائی ہے کہ یہ مثل اس کے ہے جسے شیطان باولا بنا دے. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق. یہ سن لیا, اب اور سنو. اللہ کی نشانیوں کی جو عزت و حرمت کرے اس کے دل کی پرہیزگاری کی وجہ سے یہ ہے. ان میں تمہارے لیے ایک مقرر وقت تک کا فائدہ ہے, پھر ان کے حلال ہونے کی جگہ خانہ کعبہ ہے. سامعین ابھی راتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. قربانی کے مسائل. اللہ کے شعائر کی جن میں قربانی کے جانور بھی شامل ہیں حرمت و عزت بیان ہو رہی ہے کہ احکام الہی پر عمل کرنا اللہ کے فرمان کی توقیر کرنا ہے. ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں یعنی قربانی کے جانوروں کو فربا اور عمدہ کرنا. سہل رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ ہم قربانی کے جانوروں کو پال کر انہیں فربا اور عمدہ کرتے تھے, تمام مسلمانوں کا یہی دستور تھا. پس گو اور رنگت کے جانور بھی جائز ہیں لیکن سفید رنگ کے جانور افضل ہیں. صحیح بخاری میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو بھیڑے چپ کپڑے بڑے بڑے سین والے اپنی قربانی میں ذبح کیے. سورہ نبی داؤد میں ہے کہ ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بھیڑا بڑے سین والا چپ کپڑا ذبح کیا
جس کے منہ پر آنکھوں کے پاس اور پیروں پر سیاہ رنگ تھا۔ سنن ابن ماجہ وغیرہ میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو بھیڑے بہت موٹے تازے چکنے چت کپڑے خصی ذبح کیے۔ سنن ترمذی نے علی رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ ہمیں رسول اللہ نے حکم فرمایا کہ ہم قربانی کے لیے جانور خریدتے وقت اس کی آنکھوں کو اور کانوں کو اچھی طرح دیکھ بھال لیا کریں اور آگے سے کٹے ہوئے کان والے کی پیچھے سے کٹے ہوئے کان والے کی لمبائی میں چرے ہوئے کان والے کی سوراخ والے کی قربانی نہ کریں۔ اسے امام ترمذی رحمہ اللہ سے ہی کہتے ہیں۔ اسی طرح سنن ابی داؤد میں ہے کہ رسول اللہ نے تین ٹوٹے ہوئے اور کان کٹے ہوئے جانور کی قربانی سے منع فرمایا ہے۔ اس کی شرح میں سعید بن مسیب رحمہ اللہ فرماتے ہیں جبکہ آدھا یا آدھے سے زیادہ کان یا سینگ نہ ہو۔ بعض اہل لغت کہتے ہیں اگر اوپر سے کسی جانور کا سینگ ٹوٹا ہوا ہو تو اسے عربی میں قطمہ کہتے ہیں اور جب نیچے کا حصہ ٹوٹا ہوا ہو تو اسے عضب کہتے ہیں اور حدیث میں لفظ عضب ہے، اور کان کا کچھ حصہ کٹ گیا ہو تو اسے بھی عربی میں عضب کہتے ہیں۔ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں ایسے جانور کی قربانی وہ جائز ہے لیکن کراہت کے ساتھ۔ امام احمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں جائز ہی نہیں، بظاہر یہی قول مطابق حدیث ہے۔ امام مالک رحمہ اللہ فرماتے ہیں اگر سینگ سے خون جاری ہے تو جائز نہیں ورنہ جائز ہے، واللہ اعلم۔ سنن ابی داؤد نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، آپ نے فرمایا کہ چار قسم کے عیبدار جانور قربانی میں جائز نہیں، وہ کانا جانور جس کا بھینگا پن ظاہر ہو، اور وہ بیمار جانور جس کی بیماری کھلی ہوئی ہو، اور وہ لنگڑا جس کا لنگڑا پن ظاہر ہو، اور وہ دبلا پتلا مریل جانور جو گودے بغیر کا ہو گیا ہو۔ اس حدیث کو امام ترمذی صحیح کہتے ہیں۔ یہ عیوب وہ ہیں جن سے جانور گھٹ جاتا ہے، اس کا گوشت ناقص ہو جاتا ہے، اور بکریاں چرتی چگتی رہتی ہیں مگر یہ بوجہ اپنی کمزوری کے چارہ پورا نہیں پاتا۔ اسی لیے اسی حدیث کے مطابق امام شافعی رحمہ اللہ وغیرہ کے نزدیک اس کی قربانی جائز ہے، ہاں بیمار جانور کے بارے میں جس کی بیماری خطرناک درجے کی نہ ہو، بہت کم ہو۔ امام شافعی رحمہ اللہ کے دونوں قول ہیں۔ پس خریدتے وقت جانور کا فربہ ہونا، تیار ہونا، بے عیب ہونا چاہیے، جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے کہ آنکھ کان دیکھ لیا کرو۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں قربانی کے اون شعائر اللہ میں سے ہیں۔ محمد بن نبی موسیٰ فرماتے ہیں عرفات میں ٹھہرنا اور مزدلفہ اور رمی جمار اور سر منوانا اور قربانی کے اونٹ، یہ سب شعائر اللہ میں سے ہیں۔ ابن عمر رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں ان سب سے بڑھ کر بیت اللہ ہے۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں ان جانوروں کے بالوں میں اون میں تمہارے لیے فوائد ہیں، ان پر تم سوار ہوتے ہو، ان کی کھالیں تمہارے لیے کار آمد ہیں، یہ سب ایک مقررہ وقت تک یعنی جب تک اسے اللہ کی راہ نہیں کیا ان کا دودھ پیو، ان سے نسلیں حاصل کرو۔ جب قربانی کے لیے مقرر کر دیا پھر تو وہ اللہ کی چیز ہو گیا۔ اور بزرگ کہتے ہیں اگر ضرورت ہو تو اب بھی سواری لے سکتا ہے۔ بخاری اور مسلم میں ہے کہ ایک شخص کو اپنی قربانی کا جانور ہانکتے ہوئے دیکھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس پر سوار ہو جاؤ۔ اس نے کہا اللہ کے رسول، میں اسے قربانی کی نیت کا کر چکا ہوں۔ رسول اللہ نے دوسری یا تیسری بار فرمایا افسوس، بیٹھ کیوں نہیں جاتا؟ صحیح مسلم میں ہے رسول اللہ نے فرمایا جب ضرورت اور حاجت ہو تو سوار ہو جایا کرو، یعنی ان جانوروں پر جنہیں تم نے اللہ کے نظر کیا ہے کہ انہیں قربان کرو گے۔ ایک شخص کی قربانی کی اونٹنی نے بچہ دیا تو علی رضی اللہ عنہ نے اسے حکم دیا کہ اس کو دودھ پیٹ بھر کر پی لینے دے، پھر بھی اگر بچ رہے تو خیر اپنے کام ملا، اور قربانی والے دن اسے اور اس بچے کو دونوں کو اللہ کے نام پر ذبح کر دے۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں ان کی قربانی گاہ بیت اللہ ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ مائدہ کی آیت نمبر 96 میں فرمایا حدیم بالغ الکعبتی، اور سورہ فتح کی آیت نمبر 25 میں فرمایا والہدی معقوفاً ان یبلغ محلہ۔ بیت العتیق کے معنی اس سے پہلے ابھی ابھی بیان ہو چکے ہیں فالحمدللہ۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں بیت اللہ کا طواف کرنے والا احرام سے حلال ہو جاتا ہے، دلیل میں یہی آیت تلاوت فرمائی۔ ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا
وبشر المخبتين الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. اور ہر امت کے لیے ہم نے عبادت کے طریقے مقرر فرمائے ہیں تاکہ وہ ان چوپائے جانوروں پر اللہ کا نام لیں جو اللہ نے انہیں دے رکھے ہیں. سمجھ لو کہ تم سب کے معبود برحق صرف ایک ہی ہیں یعنی اللہ تعالیٰ, تم انہی کی تابع فرما بن جاؤ. اے نبی, عاجزی کرنے والوں کو خوشخبری سنا دیجیے انہیں کہ جب اللہ کا ذکر کیا جائے ان کے دل تھرا جاتے ہیں, انہیں جو برائی پہنچے اس پر صبر کرتے ہیں, نمازوں کی حفاظت و اقامت کرنے والے ہیں, اور جو کچھ ہم نے انہیں دے رکھا ہے وہ بھی دیتے رہتے ہیں. سامعین, اب ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. قربانی کی اہمیت. فرمان ہے کہ کل امتوں میں ہر مذہب میں ہر گروہ کو ہم نے قربانی کا حکم دیا تھا. ان کے لیے ایک دن عید کا مقرر تھا, وہ بھی اللہ کے نام ذبیحہ کرتے تھے. سب کے سب مکے میں اپنی قربانیاں بھیجتے تھے تاکہ قربانی کے چوپائے جانوروں کے ذبح کے وقت اللہ کا نام ذکر کریں. صحیح بخاری میں ہے, رسول اللہ کے پاس بھی دو بھیڑے چت کپڑے بڑے بڑے چنگوں والے لائے گئے. آپ نے انہیں لٹا کر ان کی گردن پر پاؤں رکھ کر بسم اللہ واللہ اکبر پڑھ کر ذبح کیا. تم سب کا معبود برحق اللہ ایک ہے. وہ شریعت کے بعض احکام عدل بدل ہوتے رہے لیکن توحید میں اللہ کی یگانگت میں کسی رسول کو کسی نے امت کو اختلاف نہیں ہوا. سب اللہ کی توحید اور اللہ کی عبادت کی طرف تمام جہان کو بلاتے رہے. سب پر اول وحی یہی نازل ہوتی رہی, بس تم سب اللہ کی طرف جھک جاؤ, اللہ کے ہو کر رہو, اللہ کے احکام کی پابندی کرو, اللہ کی اطاعت میں استحکام کرو. جو لوگ مطمئن ہیں, جو متواضع ہیں, جو تقوی والے ہیں, جو ظلم سے بیزار ہیں, مظلومی کی حالت میں بدلہ لینے کے خوگر نہیں, مرضی مولا رضائے رب پر راضی ہیں, انہیں خوشخبریاں سنا دیں. وہ مبارکباد کے قابل ہیں جو ذکر الہی سنتے ہی دل نرم کر کے خوف ربانی سے پر کر کے رب کی طرف جھک جاتے ہیں, کٹھن کاموں پر صبر کرتے ہیں, مصیبتوں پر صبر کرتے ہیں. امام حسن بصری رحمہ اللہ فرماتے ہیں, اللہ کی قسم, اگر تم نے صبر و سہار کی عادت نہ ڈالی تو تم برباد کر دیے جاؤ گے. والمقیمی کی اقراف اضافت کے ساتھ تو جمہور کی ہے لیکن ابن سویقع نے والمقیمینا پڑھا ہے اور الصلاة کا زبر پڑھا ہے. امام حسن نے پڑھا تو ہے نون کے حذف اور اضافت کے ساتھ لیکن الصلاة کا زبر پڑھا ہے, اور فرماتے ہیں کہ نون کا حذف یہاں پر بوجہ تخفیف کے ہے, کیونکہ اگر بوجہ اضافت مانا جائے تو اس کا زیر نازم ہے اور ہو سکتا ہے کہ بوجہ قرب کے ہو. مطلب یہ ہے کہ فریضہ ربانی کے پابند ہیں اور حق اللہ کے ادا کرنے والے ہیں اور اللہ کا دیا ہوا دیتے رہتے ہیں. اپنے گھرانے کے لوگوں کو, فقیروں محتاجوں کو اور تمام مخلوق کو, جو بھی ضرورت مند ہو, سب کے ساتھ سلوک و احسان سے پیش آتے ہیں, اللہ کی حدود کی حفاظت کرتے ہیں, منافقوں کی طرح نہیں کہ ایک کام کریں تو ایک کو چھوڑیں. سورہ براءہ میں بھی یعنی سورہ توبہ میں یہی صفتیں بیان فرمائی ہیں اور وہیں پوری تفسیر بھی بحمد اللہ ہم کر آئے ہیں. والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. اور قربانی کے اونٹ ہم نے تمہارے لیے اللہ تعالیٰ کے نشانات مقرر کر دیے ہیں, ان میں تمہیں نفع ہے. بس انہیں کھڑا کر اللہ کے نام کو پڑھ کر نہر کرو, پھر جب ان کے پہلو زمین سے لگ جائیں تو اسے خود بھی کھاؤ اور مسکین سوال سے رکنے والوں اور سوال کرنے والوں کو بھی کھلاؤ. اسی طرح ہم نے چوپائیوں کو تمہارے ماتحت کر رکھا ہے کہ تم شکر گزاری کرو. سامعین, آیت کی تفصیل سماعت کیجیے. قربانی کے فضائل. یہ بھی اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ اللہ نے جانور پیدا کیے اور انہیں اپنے نام پر قربان کرنے اور اپنے گھر بطور قربانی کے پہنچانے کا حکم فرمایا اور انہیں شعائر اللہ قرار دیا. سورہ مائدہ کی آیت نمبر 2 میں حکم فرمایا, لا تحلوا شعائر اللہ الآیہ, کہ نہ تو اللہ کے ان عظمت والے نشانات کی بے ادبی کرو نہ حرمت والے مہینوں کی گستاخی کرو. پس ہر اونٹ گائے جو قربانی کے لیے مقرر کر دیا جائے وہ بدن میں داخل ہے. یہ روایت صحیح مسلم سنن ابی داؤد وغیرہ کی ہے. گو بعض لوگوں نے صرف اونٹ کو ہی بدن کہا ہے لیکن صحیح یہ ہے
کہ اونٹ تو ہے ہی, گائے بھی اس میں شامل ہے. حدیث میں ہے رسول اللہ نے فرمایا کہ جس طرح اونٹ 7 آدمیوں کی طرف سے قربان ہو سکتا ہے, اسی طرح گائے بھی. جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے صحیح مسلم میں روایت ہے کہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ ہم اونٹ میں 7 شریک ہو جائیں اور گائے میں بھی 7 آدمی شرکت کر لیں. امام اسحاق بن راہویہ رحمہ اللہ وغیرہ تو فرماتے ہیں ان دونوں جانوروں میں 10-10 آدمی شریک ہو سکتے ہیں. مسند احمد میں اور سنن نسائی میں ایسی حدیث بھی آئی ہے, واللہ اعلم. پھر آگے اللہ نے فرمایا ان جانوروں میں تمہارا اخروی نفع ہے. سفیان ثوری رحمہ اللہ تو قرض اٹھا کر بھی قربانی کیا کرتے تھے اور لوگوں کے دریافت کرنے پر فرماتے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس میں تمہارا بھلا ہے. پس اللہ فرماتے ہیں تمہارے لیے ان جانوروں میں ثواب ہے, نفع ہے, ضرورت کے وقت دودھ پی سکتے ہو, سوار ہو سکتے ہو. پھر ان جانوروں کی قربانی کے وقت اللہ تعالیٰ اپنا نام پڑھنے کی ہدایت کرتے ہیں, یعنی اللہ کا نام لے کر ذبح کریں. چنانچہ مسند احمد میں ہے کہ جابر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں میں نے عید الاضحیٰ یعنی بقرعید کی نماز رسول اللہ کے ساتھ پڑھی. نماز سے فراغت پاتے ہی رسول اللہ کے سامنے بھیڑا لایا گیا جسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بسم اللہ واللہ اکبر پڑھ کر ذبح کیا. پھر کہا اے اللہ یہ میری طرف سے ہے اور میری امت میں سے جو قربانی نہ کر سکے اس کی طرف سے ہے. سنن نبی داؤد میں جابر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, فرماتے ہیں عید والے دن رسول اللہ کے پاس 2 بھیڑے لائے گئے. انہیں قبلہ رخ کر کے رسول اللہ نے وجهت وجهي للذي فطر السماوات والارض حنيفا وما انا من المشركين ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك امرت وانا اول المسلمين اللهم منك ولك عن محمد وامته برتر. جس کا ترجمہ ہے میں نے اپنا رخ اس ذات کی طرف پھیر لیا ہے جس نے زمین و آسمان پیدا کیے, ایک سو ہو کر اللہ کی عبادت کرنے والا, اور میں مشرکوں میں سے نہیں. بے شک میری نماز, میری قربانی اور میرا جینا اور میرا مرنا یہ سب تمام جہانوں کے پالنے والے اللہ ہی کے لیے ہے جن کا کوئی شریک نہیں, اور اسی بات کا مجھے حکم ملا ہے اور میں سب سے پہلے مسلمان ہوں. اے اللہ یہ آپ کی طرف سے ہے اور آپ ہی کی خوشخبری کے واسطے ذبح کیا گیا ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اور ان کی امت کی طرف سے. پھر بسم اللہ واللہ اکبر کہہ کر ذبح کر ڈالا, جس کا ترجمہ ہے اللہ کے نام کے ساتھ اور اللہ سب سے بڑے ہیں. ثواب کے معنی ابن عباس رضی اللہ عنہما نے اونٹ کو 3 پیروں پر کھڑا کر کے اس کا بایاں ہاتھ باندھ کر بسم اللہ واللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہم منک ولک پڑھ کر اسے نہر کرنے کے کیے ہیں. ابن عمر رضی اللہ عنہما نے ایک شخص کو دیکھا کہ اس نے اپنے اونٹ کو نہر کرنے کے لیے بٹھایا ہے, تو آپ نے فرمایا اسے کھڑا کر دے اور اس کا پیر باندھ کر اسے نہر کر. یہی سنت ہے ابو القاسم صلی اللہ علیہ وسلم کی. یہ روایت بخاری اور مسلم کی ہے. سالم ابن عبداللہ رحمہ اللہ نے سلیمان ابن عبد الملک ابن مروان سے فرمایا تھا کہ بائیں طرف سے نہر کیا کرو. صحیح مسلم میں ہے کہ حجت الوداع کا بیان کرتے ہوئے جابر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ نے 63 اونٹ اپنے دست مبارک سے نہر کیے. رسول اللہ کے ہاتھ میں حربہ تھا جسے آپ زخمی کر رہے تھے قربانی کے اونٹوں کو. ابن مسعود رضی اللہ عنہ کی قراءت میں ثواب کنہ ہی یعنی کھڑے کر کے پاؤں باندھ کر, ثواب کے معنی خالص کے ہی کیے گئے ہیں, یعنی جس طرح جاہلیت کے زمانے میں اللہ کے ساتھ دوسروں کو بھی شریک کرتے تھے تم نہ کرو, صرف اللہ اکیلے کے نام پر ہی قربانی کیا کرو. پھر جب یہ زمین پر گر پڑے یعنی نہر ہو جائیں, ٹھنڈے پڑ جائیں تو خود کھاؤ اوروں کو بھی کھلاؤ. نیزہ مارتے ہی ٹکڑے کاٹنے شروع نہ کرو جب تک روح نہ نکل جائے اور ٹھنڈا نہ پڑ جائے. صحیح مسلم کی حدیث میں ہے رسول اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کے ساتھ سلوک کرنا لکھ دیا ہے. دشمنوں کو میدان جنگ میں قتل کرتے وقت بھی نیک سلوک رکھو, اور جانوروں کو ذبح کرنے کے وقت اچھی طرح سے نرمی کے ساتھ ذبح کرو, چھری تیز کر لیا کرو اور جانور کو تکلیف نہ دیا کرو. اور مسند احمد میں ہے رسول اللہ نے فرمایا کہ جانور میں جب تک جان ہے اور اس کے جسم کا کوئی حصہ کاٹ لیا جائے اس کٹے ہوئے حصے کا کھانا حرام ہے. پھر آگے اللہ نے فرمایا اسے خود کھاؤ. بعض سلف تو فرماتے ہیں یہ کھانا مباح ہے, امام مالک رحمہ اللہ فرماتے ہیں مستحب ہے, اور لوگ کہتے ہیں واجب ہے. اور مسکینوں کو بھی خواہ وہ گھروں میں بیٹھنے والے ہوں خواہ در بدر سوار کرنے والے. یہ بھی مطلب ہے کہ قانع تو وہ ہے جو صبر سے گھر میں بیٹھا رہے, اور معطر وہ ہے جو ادھر ادھر آئے جائے
لیکن تاہم سوال نہ کرے۔ یہ بھی کہا گیا ہے کہ قانع وہ ہے جو صرف سوال پر بس کرے، اور معتر وہ ہے جو سوال تو نہ کرے لیکن اپنی عاجزی مسکینی کا اظہار کرے۔ یہ بھی مروی ہے کہ قانع وہ ہے جو مسکین ہو آنے جانے والا، اور معتر سے مراد دوست اور ناتوان لوگ، اور وہ پڑوسی جو گو مالدار ہوں لیکن تمہارے ہاں آئے جائے، اسے وہ دیکھتے ہوں، وہ بھی ہیں جو طمع رکھتے ہوں، اور وہ بھی جو امیر فقیر موجود ہوں۔ یہ بھی کہا گیا ہے کہ قانع سے مراد اہل مکہ ہیں۔ امام ابن جریر رحمہ اللہ کا فرمان ہے کہ قانع سے مراد تو سائل ہے یعنی مانگنے والا، کیونکہ وہ اپنا ہاتھ سوال کے لیے دراز کرتا ہے، اور معتر سے مراد وہ جو ہیرے پھیرے کرے کہ کچھ مل جائے۔ بعض لوگوں کا خیال ہے کہ قربانی کے گوشت کے تین حصے کرنے چاہیے، تہائی اپنے کھانے کو، تہائی دوستوں کے دینے کو، تہائی صدقہ کرنے کو۔ چنانچہ صحیح مسلم میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، میں نے تمہیں قربانی کا گوشت کو جمع کر رکھنے سے منع کر دیا تھا کہ تین دن سے زیادہ تک نہ روکا جائے، اب میں اجازت دیتا ہوں کہ کھاؤ جمع کرو جس طرح چاہو۔ اور صحیح مسلم ہی کی ایک اور روایت میں آپ نے فرمایا کہ کھاؤ جمع کرو اور صدقہ کرو۔ اور صحیح بخاری کی روایت میں ہے، کھاؤ کھلاؤ اور اللہ کی راہ میں دو۔ بعض لوگ کہتے ہیں قربانی کرنے والا آدھا گوشت آپ کھائے اور باقی آدھا صدقہ کر دے، کیونکہ قرآن نے فرمایا ہے خود کھاؤ اور محتاج فقیر کو کھلاؤ، اور حدیث میں بھی یہ ہے کہ کھاؤ جمع ذخیرہ کرو اور اللہ کی راہ میں دو۔ اب جو شخص اپنی قربانی کا سارا گوشت خود ہی کھا جائے تو ایک قول یہ بھی مرضی ہے کہ اس پر کچھ حرج نہیں۔ بعض کہتے ہیں اس پر ویسی ہی قربانی اور اس کی قیمت کی ادائیگی ہے، بعض کہتے ہیں آدھی قیمت دے، بعض آدھا گوشت، بعض کہتے ہیں اس کے اجزاء میں سے چھوٹے جز کی قیمت اس کے ذمے ہے، باقی معاف ہے۔ کھال کے بارے میں مسند احمد کی حدیث ہے، رسول اللہ نے فرمایا کہ کھاؤ اور اللہ تعالی کی راہ میں دو، اس کے چمڑوں سے فائدہ اٹھاؤ لیکن انہیں بیچو نہیں۔ لیکن یہ حدیث ضعیف ہے، لہذا بعض علماء نے اسے بیچنے کی رخصت دی ہے، بعض کہتے ہیں غریبوں میں تقسیم کر دیے جائیں، واللہ اعلم۔ صحیح بخاری میں براء بن عازب رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، کہتے ہیں رسول اللہ نے فرمایا، سب سے پہلے ہمیں اس دن نماز عید ادا کرنی چاہیے، پھر لوٹ کر قربانیاں کرنی چاہیے، جو ایسا کرے اس نے سنت کی ادائیگی کی، اور جس نے نماز سے پہلے ہی قربانی کر لی اس نے گویا اپنے گھر والوں کے لیے گوشت جمع کر لیا، اسے قربانی سے کوئی لگاؤ نہیں، یعنی اسے قربانی کا اجر نہیں ملے گا۔ اسی لیے امام شافعی رحمہ اللہ اور علماء کی ایک جماعت کا خیال ہے کہ قربانی کا اول وقت اس وقت ہوتا ہے جب سورج نکل آئے اور اتنا وقت گزر جائے کہ نماز ہو لے اور دو خطبے ہو لیں۔ امام احمد رحمہ اللہ کے نزدیک اس کے بعد کا اتنا وقت بھی کہ امام ذبح کر لے، کیونکہ صحیح مسلم میں ہے، امام جب تک قربانی نہ کرے تم قربانی نہ کرو۔ رہا ابو حنیفہ کا معاملہ، تو اس کے نزدیک گاؤں والوں پر عید کی نماز ہی نہیں، اس لیے کہ وہ کہتا ہے کہ وہ طلوع فجر کے بعد ہی قربانی کر سکتے ہیں، ہاں شہری لوگ جب تک امام نماز سے فارغ نہ ہو لے قربانی نہ کریں۔ لیکن یہ مذہب مردود ہے، صحیح احادیث اور دیگر سلف کے مذہب کے خلاف ہے۔ پھر یہ بھی کہا گیا ہے کہ صرف عید والے دن ہی قربانی کرنا مشروع ہے، اور قول ہے کہ شہر والوں کے لیے تو یہی ہے کیونکہ یہاں قربانیاں آسانی سے مل جاتی ہیں، لیکن گاؤں والوں کے لیے عید کا دن اور اس کے بعد کے ایام تشریق۔ یہ بھی کہا گیا ہے کہ دسویں اور گیارہویں تاریخ سب کے لیے قربانی کی ہے۔ یہ بھی کہا گیا ہے کہ عید کے بعد کے دو دن، اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ عید کا دن اور اس کے بعد کے تین دن جو ایام تشریق ہیں۔ امام شافعی رحمہ اللہ کا مذہب یہی ہے۔ کہا گیا ہے کہ قربانی کے دن ذوالحجہ کے خاتمے تک ہیں، لیکن یہ قول غریب ہے۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ اسی وجہ سے ہم نے ان جانوروں کو تمہارا فرما بردار اور زیر اثر کر دیا ہے کہ جب تم چاہو سواری لو، جب چاہو دودھ نکال لو، جب چاہو ذبح کر کے گوشت کھا لو، جیسے سورہ یاسین میں آیت نمبر 71 تا آیت نمبر 73 یعنی اولم یروا سے افلا یشکرون تک بیان ہوا ہے۔ یہی فرمان یہاں ہے کہ اللہ کی اس نعمت کا شکر ادا کرو اور نہ شکری نہ قدری نہ کرو۔ لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك فخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين۔ اللہ تعالیٰ کو قربانیوں کے گوشت نہیں پہنچتے نہ ان کے خون، بلکہ اللہ کو تمہارے دل کی پرہیزگاری پہنچتی ہے۔ اسی طرح اللہ نے ان جانوروں کو تمہارا مطیع کر دیا ہے کہ تم اللہ کی رہنمائی کے شکریہ میں اللہ کی بڑائیاں بیان کرو۔ نیک لوگوں کو اے نبی خوشخبری سنا دیجیے۔
سامعین اب اس آیت کی تفسیر سماعت کیجیے. تقوی کی فضیلت. ارشاد ہوتا ہے کہ قربانیوں کے وقت اللہ کا نام بڑائی سے لیا جائے، اسی لیے قربانیاں مقرر ہوئی ہیں کہ خالق رازق معبود بحق اللہ کا حکم مانا جائے، نہ کہ قربانیوں کے گوشت و خون سے اللہ کو کوئی نفع ہوتا ہو. اللہ تعالیٰ ساری مخلوق سے بے نیاز اور کل بندوں سے بے نیاز ہے. جاہلیت کی بے وقوفیوں میں سے ایک یہ بھی تھی کہ قربانی کے جانور کا گوشت اپنے بتوں کے سامنے رکھ دیتے تھے اور ان پر خون کا چھینٹا دیتے تھے. یہ بھی دستور تھا کہ بیت اللہ پر قربانی کا خون چھڑکتے. مسلمان ہو کر صحابہ رضی اللہ عنہم نے ایسا کرنے کے بارے میں سوال کیا، جس پر یہ آیت اتری کہ اللہ تو تقوی کو دیکھتے ہیں، اسی کو قبول فرماتے ہیں اور اسی پر بدلہ عنایت فرماتے ہیں. چنانچہ صحیح مسلم میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تمہاری صورتوں کو نہیں دیکھتے، نہ ان کی نظریں تمہارے مال پر ہیں، بلکہ اللہ کی نگاہیں تمہارے دلوں پر اور تمہارے اعمال پر ہیں. اس کا بھی مطلب یہی ہے کہ خون کا قطرہ الگ ہوتے ہی قربانی مقبول ہو جاتی ہے. اللہ عالم. عالم شادی رحمہ اللہ سے قربانی کی کھالوں کی نسبت پوچھا گیا تو فرمایا، اللہ کو گوشت و خون نہیں پہنچتا، اگر چاہو بیچ دو، اگر چاہو خود رکھ لو، اگر چاہو اللہ کی راہ میں دے دو. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ان جانوروں کو تمہارے قبضے میں کر دیا ہے کہ تم اللہ کے دین اور اللہ کی شریعت کی راہ پا کر اللہ کی مرضی کے کام کرو اور نا مرضی کے کاموں سے رک جاؤ، اور اللہ کی عظمتوں کی بریائی بیان کرو. جو لوگ نیک کار ہیں، حدود الہی کے پابند ہیں، شریعت کے عامل ہیں، رسولوں کو سچا جانتے ہیں، وہ مستحق مبارک بات اور لائق خوشخبری ہیں. امام مالک اور سفیان ثوری رحمہ اللہ کا قول ہے کہ جس کے پاس نصاب زکات جتنا مال ہو اس پر قربانی واجب ہے. چنانچہ مستر احمد میں صحیح حدیث ہے، رسول اللہ نے فرمایا کہ جسے وسعت ہو اور قربانی نہ کرے تو وہ ہماری عیدگاہ کے قریب بھی نہ آئے. امام شافعی اور امام احمد رحمہ اللہ کا مذہب ہے کہ قربانی واجب و فرض نہیں بلکہ مستحب ہے. یہ روایت پہلے گزر چکی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تمام امت کی طرف سے قربانی کی، بس وجوب ساقط ہو گیا، یعنی قربانی کا دینا کچھ واجب نہیں بلکہ مستحب ہے. ابو شریح رحمہ اللہ فرماتے ہیں، میں ابو بکر اور عمر رضی اللہ عنہما کے پڑوس میں رہتا تھا، یہ دونوں بزرگ قربانی نہیں کرتے تھے اس غرض سے کہ لوگ ان کی اقتداء کریں گے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ قربانی سنت کفایہ ہے، جبکہ محلے میں سے یا گلی میں سے یا گھر میں سے کسی ایک نے کر لی، باقی سب پر سے ہٹ گئی، اس لیے کہ مخصوص صرف شعار کا ظاہر کرنا ہے. سنن ترمذی میں ہے، ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، صحابہ رضی اللہ عنہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں اپنے پورے گھر کی طرف سے ایک بکری اللہ کی راہ میں ذبح کر دیا کرتے تھے اور خود بھی کھاتے اوروں کو بھی کھلاتے، پھر لوگوں نے اس میں وہ کر لیا ہے جو تم دیکھ رہے ہو. اور صحیح بخاری میں عبداللہ بن ہشام رحمہ اللہ سے مروی ہے، وہ اپنی اور اپنے گھر والوں کی طرف سے ایک بکری کی قربانی کیا کرتے تھے. اب قربانی کے جانور کی عمر کا بیان ملاحظہ ہو. صحیح مسلم میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، نہ ذبح کرو مگر مسنہ، بجز اس صورت کے کہ وہ تم پر بھاری پڑ جائے، تو پھر بھیڑ کا بچہ بھی 6 ماہ کا ذبح کر سکتے ہو. زہری رحمہ اللہ تو کہتے ہیں کہ جزا یعنی 6 ماہ کا کوئی جانور قربانی میں کام آ ہی نہیں سکتا، اور اس کے بالمقابل اوزائی رحمہ اللہ کا مذہب ہے، ہر جانور کا جزا کافی ہے. لیکن یہ دونوں قول افراد تفریق والے ہیں. جمہور کا مذہب یہ ہے کہ اونٹ گائے بکری تو وہ جائز ہے جو سنا ہو، اور بھیڑ کا 6 ماہ کا جائز ہے. اونٹ تو سنا ہوتا ہے جب 5 سال کر کے 6ویں میں لگ جائے، اور گائے جب 2 سال پورے کر کے 3رے میں لگ جائے، اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ 3 گزار کر 4تھے میں لگ گئی ہو، اور بکری کا سنا وہ ہے جو 2 سال گزار چکا ہو. اور جزا کہتے ہیں اسے جو سال بھر کا ہو گیا ہو، اور کہا گیا ہے جو 10 ماہ کا ہو، ایک قول ہے جو 8 ماہ کا ہو، ایک قول ہے جو 6 ماہ کا ہو، اس سے کم مدت کا کوئی قول نہیں. اس سے کم عمر والے کو حمل کہتے ہیں، جب تک کہ اس کی پیٹ پر بال کھڑے ہوں اور بال لیٹ جائیں اور دونوں جانب جھک جائیں تو اسے جزا کہا جاتا ہے. واللہ اعلم. ان اللہ یدافع عن الذین آمنوا ان اللہ لا يحب كل خوان کفور اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا وان اللہ علی نصرہم لقدیر الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله
ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. بے شک تم سن رکھو یقیناً سچے مؤمنوں کے دشمنوں کو خود اللہ تعالیٰ ہٹا دیں گے, کوئی خیانت کرنے والا نہ شکرہ اللہ کو ہرگز پسند نہیں. جن مسلمانوں سے کافر جنگ کر رہے ہیں انہیں بھی مقابلے کی اجازت دی جاتی ہے کیونکہ وہ مظلوم ہیں, بے شک ان کی مدد پر اللہ تعالیٰ قادر ہیں. یہ وہ ہیں جنہیں بلا وجہ ان کے گھروں سے نکالا گیا صرف ان کے اس قول پر کہ ہمارے پروردگار تو صرف اللہ تعالیٰ ہیں. اگر اللہ تعالیٰ لوگوں کو آپس میں ایک دوسرے سے نہ ہٹاتے رہتے تو عبادت خانے اور گرجے اور مسجدیں اور یہودیوں کے معبد اور وہ مسجدیں بھی ویران کر دی جاتی جہاں اللہ کا نام بکثرت لیا جاتا ہے. جو اللہ کی مدد کرے گا اللہ بھی ضرور اس کی مدد کریں گے, بے شک اللہ تعالیٰ بڑی قوتوں والے بڑے غلبے والے ہیں. سامعین ابھی آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے. اللہ تعالیٰ اپنی طرف سے خبر دے رہے ہیں کہ جو اللہ کے بندے اللہ پر بھروسہ رکھیں ان کی طرف جھکتے رہیں انہیں وہ اپنے امان نصیب فرماتے ہیں. شریروں کی برائیوں دشمنوں کی بدیاں خود ہی اللہ تعالیٰ ان سے دور کر دیتے ہیں, اپنی مدد ان پر نازل فرماتے ہیں, اپنی حفاظت میں انہیں رکھتے ہیں. جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ زمر کی آیت نمبر 36 میں فرمایا الیس اللہ بکافی عبدہ, یعنی کیا اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو کافی نہیں. اور سورہ طلاق کی آیت نمبر 3 میں فرمایا ومن یتوکل علی اللہ فہو حسبہ, یعنی جو اللہ پر بھروسہ رکھے اللہ خود آپ ہی اس کے لیے کافی ہے. دغا باز نا شکرے اللہ کی محبت سے محروم ہے, اپنے عہد و پیمہ پورے نہ کرنے والے اللہ کی نعمتوں کی منکر اللہ تعالیٰ کی محبت سے دور ہیں. جہاد کی اجازت اور اس کا پس منظر. تفسیر ابن جریر خبری میں ہے کہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کہتے ہیں جب رسول اللہ اور آپ کے اصحاب مدینے سے بھی نکالے جانے لگے اور کفار مکہ سے چڑھ دوڑے تب جہاد کی اجازت کی آیت اتری. بہت سے سلف سے مذکور ہے کہ جہاد کی یہ پہلی آیت ہے جو قرآن میں اتری. اسے بعض بزرگوں نے استدلال کیا ہے کہ یہ سورت مدنی ہے. سنن ترمذی میں ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے سے ہجرت کی ابو بکر رضی اللہ عنہ کی زبان سے نکلا کہ افسوس ان کفار نے اللہ کے پیغمبر کو وطن سے نکالا, یقیناً یہ کفار تباہ ہوں گے. پھر یہ آیت اتری تو صدیق رضی اللہ عنہ نے جان لیا کہ جنگ ہو کر رہے گی. اللہ اپنے مؤمن بندوں کی مدد پر قادر ہے, اگر چاہے تو بے لڑے بھیڑے انہیں غالب کر دیں, لیکن وہ آزمانا چاہتے ہیں, اس لیے حکم دیا کہ ان کفار کی گردنیں مارو. اور سورہ توبہ کی آیت نمبر 14 میں فرمایا قاتلوہم یعذبہم اللہ بأیدیکم, ان کفار و مشرکین سے لڑو اللہ انہیں تمہارے ہاتھوں سزا دیں گے اور رسوا کریں گے اور ان پر تمہیں غالب کریں گے اور مؤمنوں کے حوصلے نکالنے کا وقت دیں گے کہ ان کے کلیجے ٹھنڈے ہو جائیں, ساتھ ہی جسے چاہیں گے توفیق توبہ دیں گے, اللہ علم و حکمت والے ہیں. اور سورہ توبہ کی آیت نمبر 16 میں فرمایا ام حسبتم ان تترکوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم الآية, یعنی کیا تم اے مسلمانوں یہ سمجھ بیٹھے ہو اور یہ سوچ رکھا ہے کہ تم چھوڑ دیے جاؤ گے, حالانکہ اب تک وہ تو نہیں کھلے جو مجاہد ہیں اور اللہ اور رسول اور مسلمانوں کے سوا کسی سے دوستی اور اگانگت نہیں کرتے. سمجھ لو کہ اللہ تمہارے اعمال سے باخبر ہے. اور سورہ آل عمران کی آیت نمبر 142 میں فرمایا جس کا ترجمہ ہے کیا تم نے یہ گمان کیا کہ تم جنت میں چلے جاؤ گے حالانکہ اب تک مجاہدین صابرین دوسروں سے ممتاز نہیں ہوئے. اور سورہ محمد کی آیت نمبر 31 میں فرمایا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ حَتَّى نَعْلَمَ الْمُجَاهِدِينَ مِنْكُمْ وَالصَّابِرِينَ وَنَبْلُوَ أَخْبَارَكُمْ, یعنی ہم تمہیں یقیناً آزمائیں گے یہاں تک کہ تم میں سے غازی اور صبر کرنے والے ہمارے سامنے ظاہر ہو جائیں. اس بارے میں اور بھی بہت سی آیتیں ہیں. پھر آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا اللہ ان کی امداد پر قادر ہیں اور یہی ہوا بھی کہ اللہ نے اپنے لشکر کو دنیا پر غالب کر دیا. جہاد کو شریعت نے جس وقت مشروع فرمایا وہ وقت بھی اس کے لیے بالکل مناسب اور نہایت ٹھیک تھا. جب تک کہ رسول اللہ مکے میں رہے مسلمان بہت ہی کمزور تھے, تعداد میں بھی 10 کے مقابلے میں ایک بمشکل غائب تھا. چنانچہ جب بیعۃ العقبہ میں انصاریوں نے رسول اللہ کے ہاتھ پر بیعت کی تو انہوں نے کہا کہ اگر رسول اللہ حکم دیں تو اس وقت منیٰ میں جتنے مشرکین جمع ہیں ان پر شب خون ماریں
لیکن رسول اللہ نے فرمایا مجھے ابھی اس کا حکم نہیں دیا گیا. یہ یاد رہی کہ یہ بزرگ صرف 80 سے کچھ اوپر تھے. جب مشرکوں کی بغاوت بڑھ گئی، جب وہ سرکشی میں حد سے گزر گئے، رسول اللہ کو سخت ایذائیں دیتے دیتے اب رسول اللہ کے قتل کرنے کے در پہ ہو گئے. رسول اللہ کو جلا وطن کرنے کے منصوبے گانٹھنے لگے. اسی طرح صحابہ کرام رضی اللہ عنہم پر مصیبتوں کے پہاڑ توڑ دیے. بیت بینی، دو گوش وطن، مال اسباب، اپنوں غیروں کو چھوڑ کر جہاں جس کا موقع بنا گھبرا کر چل دیا. کچھ تو حبشہ پہنچے، کچھ مدینے گئے، یہاں تک کہ خود آفتاب رسالت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا طلوع بھی مدینے میں ہوا. اہل مدینہ محمدی جھنڈے تلے جوش و خروش سے جمع ہو گئے. لشکری صورت مرتب ہو گئی. کچھ مسلمان ایک جھنڈے تلے دکھائی دینے لگے. قدم ٹکانے کی جگہ مل گئی. اب دشمنان دین سے جہاد کے احکام نازل ہوئے. پس سب سے پہلے یہ اتری. اس میں بیان فرمایا گیا کہ یہ مسلمان مظلوم ہیں، ان کے گھر بار ان سے چھین لیے گئے ہیں، بے وجہ گھر سے بے گھر کر دیے گئے ہیں، مکے سے خارج کیے گئے، مدینے میں بے سر و سامان میں پہنچے. ان کا کوئی جرم بجز اس کے اور کچھ نہ تھا کہ صرف اللہ کے پرستار تھے، اللہ کو معبود برحق اور پالنہار، مالک کو مولا مانتے تھے، اپنا پروردگار صرف اللہ کو جانتے تھے. یہ استثناء منقطع ہے. گو مشرکین کے نزدیک تو یہ امر اتنا بڑا جرم ہے جو ہرگز کسی صورت سے معافی کے قابل نہیں. اللہ تعالیٰ نے سورہ ممتحنہ کی آیت نمبر 1 میں فرمایا یخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم الآية، یعنی تمہیں اور تمہارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو صرف اس بنا پر یہ مشرکین نکالتے ہیں کہ تم اللہ پر ایمان رکھتے ہو، وہ اللہ جو تمہارے حقیقی پروردگار ہیں. خندقوں والوں کے قصے میں اللہ نے فرمایا وما نقموا منهم الا ان يؤمنوا بالله العزيز الحميد، یعنی دراصل ان اہل ایمان کمزوروں کا کوئی قصور نہ تھا سوائے اس کے کہ وہ اللہ تعالی غالب مہربان ذی احسان پر ایمان لائے تھے. مسلمان صحابہ رضی اللہ عنہم خندق کھودتے ہوئے اپنے رج میں کہہ رہے تھے لہم لولا انت مہتدینا ولا تصدقنا ولا صلینا فانزلا سکینۃ علینا وثبت الاقدام ان لاقینا ان الاولى قد بغوا علینا اذا ارادوا فتنه ابینا. خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان کی موافقت میں تھے، اور قافیے کا آخری حرف رسول اللہ بھی ان کے ساتھ ادا کرتے اور ابینا کہتے ہوئے خوب بلند آواز کرتے. یہ روایت صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی ہے. پھر آگے اللہ فرماتے ہیں اگر اللہ تعالیٰ ایک کا علاج دوسرے سے نہ کرتے، اگر ہر شیر پر سوا شیر نہ ہوتا تو زمین پر شر فساد مچ جاتا، ہر قوی ہر کمزور کو نکل جاتا. عیسائی عابدوں کے چھوٹے عبادت خانوں کو سوارع کہتے ہیں. ایک قول یہ بھی ہے کہ صابع مذہب کے لوگوں کے عبادت خانوں کا نام ہے، اور بعض تو کہتے ہیں مجوسیوں کے آتش خودوں کو سوارع کہتے ہیں. مقاصد رحمہ اللہ کہتے ہیں یہ وہ گھر ہیں جو راستوں پر ہوتے ہیں، بیاعن ان سے بڑے مکانات ہوتے ہیں، یہ بھی نصرانیوں کے عابدوں کے عبادت خانے ہوتے ہیں. بعض کہتے ہیں یہودیوں کے کنیسے ہیں، صلوات کے بھی ایک معنی تو یہی کیے گئے ہیں. بعض کا کہنا ہے مراد گرجا ہے، بعض کا قول صابع لوگوں کا عبادت خانہ اور راستوں پر جو عبادت گھر اہل کتاب کے ہوں انہیں صلوات کہا جاتا ہے، اور مسلمانوں کے ہوں انہیں مساجد. فیہا کی زمین کا مرجع مساجد ہے، اس لیے کہ سب سے پہلے یہی لفظ ہے. یہ بھی کہا گیا ہے کہ مراد یہ سب جگہ ہیں، یعنی تاریخ الدنیا لوگوں کے صوامع نصرانیوں کے بیع یہودیوں کے صلوات اور مسلمانوں کی مسجدیں جن میں اللہ کا نام خوب لیا جاتا ہے. بعض علماء کا بیان ہے کہ اس آیت میں عقل سے اکثر کی طرف کی ترقی کی سنات رکھی گئی ہے. پس سب سے زیادہ آباد، سب سے بڑا عبادت گھر جہاں کے عابدوں کا قصد صحیح نیک نیت عمل صالح ہے وہ مسجد ہیں. پھر آگے اللہ نے فرمایا اللہ اپنے دین کے مددگاروں کے خود مددگار ہیں، جیسا کہ اللہ نے سورہ محمد کی آیت نمبر 7 میں فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ان تنصروا اللہ ینصرکم الى آخره، یعنی اگر اے مومنو تم اللہ کے دین کی امداد کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہاری مدد فرمائیں گے، وہ تمہیں صادق قدمی عطا فرمائیں گے. کفار پر افسوس ہے اور ان کی اعمال غارت ہیں. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اپنے دو وصف بیان فرمائے، ایک قوی ہونا کہ ساری مخلوق کو پیدا کر دیا، عزت والا ہونا کہ سب اللہ کے ماتحت، ہر ایک اللہ کے سامنے ذلیل و پست، سب اللہ کی مدد کے محتاج. وہ اللہ کو سب سے بے نیاز، جسے وہ اللہ مدد دے وہ غالب، جس پر اللہ کی مدد ہٹ جائے وہ مغلوب. اللہ تعالیٰ سورۃ صافات کی آیت نمبر 71 میں فرماتے ہیں وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ
انہم لہم المنصورون، یعنی ہم نے تو پہلے سے ہی اپنے رسولوں سے وعدہ کر لیا ہے کہ ان کی یقینی طور پر مدد کی جائے گی، اور یہ کہ ہمارا لشکر ہی غالب آئے گا۔ اور سورہ مجادلہ کی آیت نمبر 21 میں فرمایا کتب اللہ لأغلبن انا ورسلی الی آخرہ، اللہ تعالیٰ کہہ چکے ہیں کہ میں اور میرا رسول غالب ہیں، بے شک اللہ تعالیٰ قوت و عزت والے ہیں۔ الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور۔ یہ وہ لوگ ہیں کہ اگر ہم زمین میں ان کے پاؤں جما دیں تو یہ پوری پابندی سے نمازیں ادا کریں اور زکاۃ دیں اور اچھے کاموں کا حکم کریں اور برے کاموں سے منع کریں، تمام کاموں کا انجام اللہ کے اختیار میں ہے۔ اگر یہ لوگ اے نبی آپ کو جھٹلائیں تو ان سے پہلے نوح علیہ السلام کی قوم اور عاد ثمود اور قوم ابراہیم اور قوم لوط اور مدین والے بھی اپنے اپنے نبیوں کو جھٹلا چکے ہیں، موسیٰ علیہ السلام بھی جھٹلائے جا چکے ہیں، تو میں نے کافروں کو یوں ہی سی مہلت دی پھر دھر دبایا، پھر میرا عذاب کیسا ہوا؟ بہت سی بچیاں ہیں جنہیں ہم نے تہ و بالا کر دیا اس لیے کہ وہ ظالم تھے، پس وہ اپنی چھتوں کے بل اوندھی پڑی ہیں اور بہت سے آباد کنویں بیکار پڑے ہیں اور بہت سے پکے اور بلند محل ویران پڑے ہیں، کیا انہوں نے زمین میں سیر و سیاحت نہیں کی؟ جو ان کے دل ان باتوں کے سمجھنے والے ہوتے یا کانوں سے ہی ان واقعات کو سن لیتے، بات یہ ہے کہ صرف آنکھیں ہی اندھی نہیں ہوتی بلکہ وہ دل اندھے ہو جاتے ہیں جو سینوں میں ہیں۔ سامعین ان آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ عثمان رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں یہ آیت ہمارے بارے میں اتری ہے، ہم بے سبب خارج از وطن کیے گئے تھے، پھر ہمیں اللہ نے سلطنت دی، ہم نے نماز روزے کی پابندی کی، بھلے احکام دیے اور برائی سے روک جاری کی۔ بس یہ آیت میرے اور میرے ساتھیوں کے بارے میں ہے۔ ابو العالیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں مراد اس سے اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ عمر بن عبد العزیز رحمہ اللہ نے اپنے خطبے میں اس آیت کی تلاوت فرما کر فرمایا اس میں صرف بادشاہوں کا بیان ہی نہیں بلکہ بادشاہ لایا دونوں کا بیان ہے۔ بادشاہ پر تو یہ ہے کہ حقوق الہی تم سے برابر لے، اللہ کے حق کی کوتاہی کے بارے میں تمہیں پکڑے اور ایک کا حق دوسرے سے دلوائے اور جہاں تک ممکن ہو تمہیں صراط مستقیم سمجھاتا رہے، تم پر اس کا حق یہ ہے کہ ظاہر باطن خوشی خوشی اس کی اطاعت گزاری کرو۔ عطیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں اسی آیت کا مضمون سورہ نور کی آیت نمبر 55 وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفنہم میں ہے، کاموں کا انجام اللہ کے ہاتھ ہے، عمدہ نتیجہ پرہیزگاروں کا ہوگا، ہر نیکی کا بدلہ اللہ ہی کے ہاں ہے۔ انبیاء علیہ السلام کو جھٹلانے والوں کا انجام، اللہ تعالیٰ اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دیتے ہیں کہ منکروں کا انکار آپ کے ساتھ کوئی نئی چیز نہیں، نوح علیہ السلام سے لے کر موسیٰ علیہ السلام تک کے کل انبیاء کا انکار کفار برابر کرتے چلے آئے ہیں، دلائل سامنے تھے، حق کھل چکا تھا، لیکن منکروں نے مان کر نہ دیا۔ میں نے کافروں کو مہلت دی کہ یہ سوچ سمجھ لیں، اپنے انجام پر غور کر لیں، لیکن جب وہ نمک حرامی سے باز نہ آئے تو آخر کار میرے عذابوں میں گرفتار ہوئے۔ اے نبی دیکھ لیجئے کہ میری پکڑ کیسی بے پناہ ثابت ہوئی، کس قدر دردناک انجام ہوا۔ سلف صالحین سے منقول ہے کہ فرعون کے معبود ہونے کے جھوٹے دعوے اور اللہ کی پکڑ کے درمیان 40 سال کا عرصہ تھا۔ صحیح بخاری نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہر ظالم کو ڈھیل دیتے ہیں، پھر جب پکڑتے ہیں تو چھٹکارا نہیں ہوتا۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ ہود کی آیت نمبر 102 تلاوت فرمائی وَكَذَلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ إِذَا أَخَذَ الْقُرَى وَهِيَ ظَالِمَةٌ إِنَّ أَخْذَهُ أَلِيمٌ شَدِيدٌ، پھر فرمایا
کہ کئی ایک بستیوں والے ظالموں کو جنہوں نے رسولوں کی تکذیب کی تھی ہم نے غارت کر دیا، جن کے محلات کھنڈر بنے پڑے ہیں، اوندھے گرے ہوئے ہیں، ان کی منزلیں ویران ہو گئیں، ان کی آبادیاں اجڑ گئیں، ان کے کنویں خالی پڑے ہیں، جو کل تک آباد تھے آج خالی ہیں، ان کے چونا گچ محل جو دور سے سفید چمکتے ہوئے دکھائی دیتے تھے، جو بلند و بالا اور پختہ تھے، وہ آج اجڑ پڑے ہیں، وہاں الو بول رہا ہے، ان کی مضبوطی انہیں نہ بچا سکی، ان کی خوبصورتی اور پائیداری بیکار ثابت ہوئی، رب کے عذاب نے انہیں تہس نہس کر دیا، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ نساء کی آیت نمبر 78 میں فرمایا، اَيْنَمَا تَكُونُوا يُدْرِكُّمُ الْمَوْتُ وَلَوْ كُنْتُمْ فِي بُرُوجٍ مُشَيَّدَةٍ، یعنی گو تم چونا گج پکے قلعوں میں محفوظ ہو، لیکن موت وہاں بھی تمہیں چھوڑنے کی نہیں، کیا وہ خود زمین میں چلے پھرے نہیں، نہ صحیح کبھی غور و فکر بھی نہیں کیا کہ کچھ عبرت حاصل ہوتی. امام ابن الدنیا رحمہ اللہ کتاب التفکر والاعتبار میں روایت لائے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کے پاس یہی بھیجی کہ اے موسیٰ، لوہے کے نعلین یعنی جوتے پہن کر، لوہے کی لکڑی لے کر زمین میں چل پھر کر آثار و عبرت کو دیکھو، وہ ختم نہ ہوں گے، یہاں تک کہ تمہاری لوہے کی جوتیاں ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں اور لوہے کی لکڑی بھی ٹوٹ پھوٹ جائے. ابن ابی دنیا رحمہ اللہ کی اسی کتاب التفکر الاعتبار میں بعض دانشمندوں کا قول ہے کہ بعض کے ساتھ اپنے دل کو زندہ کرو اور غور و فکر کے ساتھ اسے نورانی کرو، اور زہد اور دنیا سے بچنے کے ساتھ اسے مار دو، اور یقین کے ساتھ اسے قوی کر لو، اور موت کے ذکر سے اسے ذلیل کر دو، اور فنا کے یقین سے اسے صبر دو، دنیا کی مصیبتیں اس کے سامنے رکھ کر اس کی آنکھیں کھول دو، زمانے کی تنگی اسے دکھا کر اسے دہشت ناک بنا دو، دنوں کے الٹ پھیر سمجھا کر اسے بیدار کر دو، گزشتہ واقعات سے اسے عبرت ناک بناؤ، اگلوں کے قصے اسے سنا کر ہوشیار رکھو، ان کے شہروں میں اور ان کے سوانح میں اسے غور و فکر کرنے کا عادی بناؤ، اور دیکھو کہ گنہگاروں کے ساتھ اللہ کا معاملہ کیسا کچھ ہوا، کس طرح وہ لوٹ پوٹ کر دیے جائیں. بس یہاں بھی یہی فرمان ہے کہ اگلوں کے واقعات سامنے رکھ کر دلوں کو سمجھدار بناؤ، ان کی ہلاکت کے سچے افسانے سن کر عبرت حاصل کرو. سن لو، آنکھیں ہی اندھی نہیں ہوتی، بلکہ سب سے برا اندھاپن دل کا ہے، گو آنکھیں سر کی صحیح سالم موجود ہوں. دل کے اندھاپے کی وجہ سے نہ تو عبرت حاصل ہوتی ہے، نہ خیر و شر کی تمیز ہوتی ہے. ابو محمد ابن حیان الاندلسی نے، جن کا انتقال 517 ہجری میں ہوا ہے، اس مضمون کو اپنے چند اشعار میں خوب نبھایا ہے. وہ فرماتے ہیں، اے شخص جو گناہوں میں لذت پا رہا ہے، کیا اپنے بڑھاپے اور برے آپے سے بھی تو بے خبر ہے؟ اگر نصیحت اثر نہیں کرتی تو کیا دیکھنے سننے سے بھی عبرت حاصل نہیں ہوتی؟ سن لیں، آنکھیں اور کان اپنا کام نہ کریں تو اتنا برا نہیں، جتنا برا یہ ہے کہ واقعات سے سبق نہ حاصل کیا جائے. یاد رکھ، نہ تو دنیا باقی رہے گی، نہ آسمان نہ سورج چاند. گو جی نہ چاہے مگر دنیا سے تم کو ایک روز بادل نخواستہ کوچ کرنا ہی پڑے گا، کیا امیر ہو کیا غریب، کیا شہری ہو کیا دیہاتی. وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ وَلَنْ يُخْلِفَ اللَّهُ عَهْدَهُ وَإِنَّ يَوْمًا عِندَ رَبِّكَ كَأَلْفِ سَنَةٍ مِّمَّا تَعُدُّونَ وَكَأَيِّن مِّن قَرْيَةٍ أَمْلَيْتُ لَهَا وَهِيَ ظَالِمَةٌ ثُمَّ أَخَذْتُهَا وَإِلَيَّ الْمَصِيرُ. اور یہ کفار ہے نبی، آپ سے عذاب کو جلدی طلب کر رہے ہیں، اللہ ہرگز اپنا وعدہ نہیں ٹالنے کے، ہاں البتہ آپ کے رب کے نزدیک ایک دن تمہاری گنتی کے اعتبار سے 1000 سال کا ہے. بہت سی ناانصافی کرنے والوں کی بستیوں کو میں نے ڈھیل دی، پھر آخرکار انہیں پکڑ لیا، میری ہی طرف لوٹ کر آنا ہے. سامعین، ابھی آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. قیامت کے دن کی مقدار کا بیان. اللہ تعالیٰ اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے فرما رہے ہیں کہ یہ ملحد کفار، اللہ کو، اللہ کے رسول کو اور قیامت کے دن کو جھٹلانے والے، آپ سے اے نبی عذاب طلب کرنے میں جلدی کر رہے ہیں کہ جلد ان عذابوں کو کیوں نہیں برپا کر دیا جاتا جن سے ہمیں ہر وقت ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے. چنانچہ وہ اللہ سے بھی کہتے تھے کہ اے اللہ، اگر یہ آپ کی طرف سے حق ہے تو ہم پر آسمان سے تنگ باری کر دیجیے یا کسی طرح کا دردناک عذاب بھیج دیجیے. کہتے تھے کہ حساب کے دن سے پہلے ہی ہمارا معاملہ صاف کر دیجیے. اللہ فرماتے ہیں، یاد رکھو، اللہ کا وعدہ اٹل ہے، قیامت اور عذاب آ کر ہی رہیں گے. اولیاء اللہ کی عزت اور اللہ کے دشمنوں کی ذلت یقینی اور شدنی چیز ہے.
اسماعی کہتے ہیں میں ابو عمرو ابن علا کے پاس تھا کہ عمرو ابن عبید بدعتی آیا اور کہنے لگا کہ اے ابو عمرو، کیا اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کا خلاف کرتے ہیں؟ آپ نے فرمایا نہیں. اس نے اسی وقت عذاب کی آیت تلاوت کی. اس پر آپ نے فرمایا کیا تو عجمی ہے؟ سن، عرب میں وعدے کا یعنی اچھی بات کے وعدے کا خلاف برا سمجھا جاتا ہے، لیکن ایعاز کا یعنی سزا کے احکام کا رد و بدل یا معافی بری نہیں سمجھی جاتی، بلکہ وہ کرم و رحم سمجھا جاتا ہے. دیکھو شاعر کہتا ہے فَإِنِّي وَإِنْ أَوْعَدْتُهُ أَوْعَدْتُهُ لَمُخْلِفُ إِعَادِي وَمُنْجِزُ مَوْعِدِي. میں کسی کو سزا کہوں یا اس سے انعام کا وعدہ کروں تو یہ تو ہو سکتا ہے کہ میں اپنی دھمکی کا خلاف کر جاؤں، بلکہ قطعاً ہرگز سزا نہ دوں، لیکن اپنا وعدہ تو ضرور پورا کر کے ہی رہوں گا. الغرض سزا کا وعدہ کر کے سزا نہ کرنا یہ وعدہ خلافی نہیں، لیکن رحمت و انعام کا وعدہ کر کے پھر روک لینا یہ بری صفت ہے جس سے اللہ کی ذات پاک ہے. پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ ایک ایک دن اللہ کے نزدیک تمہارے ہزار ہزار دنوں کے برابر ہے، یہ باعتبار اللہ کے حلم اور بردباری کے ہے. اللہ کو علم ہے کہ وہ ہر وقت ان کی گرفت پر قادر ہے، اس لیے عجلت کیا ہے؟ گو کتنی ہی مہلت مل جائے، گو کتنی ہی رسی دراز ہو جائے، لیکن جب چاہیں گے اللہ تعالیٰ سانس لینے کی بھی مہلت نہ دیں گے اور پکڑ لیں گے. اسی لیے اس کے بعد ہی اللہ تعالیٰ کا فرمان ہوتا ہے بہت سی بستیوں کے لوگ ظلم پر کمر کسے ہوئے تھے، میں نے بھی ان سے چشم پوشی کر رکھی تھی، جب مست ہو گئے تو اچانک گرفت کر لی. سب مجبور ہیں، سب کو میرے ہی سامنے حاضر ہونا ہے، سب کا لوٹنا میری ہی طرف ہے. ترمذی وغیرہ میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فقراء مسلمان مالدار مسلمانوں سے آدھا دن پہلے جنت میں جائیں گے، یعنی 500 برس پہلے. امام احمد رحمہ اللہ نے کتاب رد علی الجہمیہ میں اس بات کو کھلے لفظ میں بیان کیا ہے. مجاہد رحمہ اللہ فرماتے ہیں یہ آیت مثل سورہ سجدہ کی آیت نمبر 5 یدبر الامر من السماء الى الارض کے ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کام کی تدبیر آسمان سے زمین کی طرف کرتے ہیں، پھر اللہ کی طرف چڑھ جاتے ہیں. ایک ہی دن میں جس کی مقدار تمہاری گنتی کے اعتبار سے 1000 سال کی ہے. امام محمد بن سیرین رحمہ اللہ ایک نو مسلم اہل کتاب سے نقل کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آسمان و زمین کو 6 دن میں پیدا کیا ہے، اور ایک دن آپ کے رب کے نزدیک مثل 1000 سال کے ہیں جو تم گنتے ہو. اللہ نے دنیا کی اجل 6 دن کی ہے، 7ویں دن قیامت ہے، اور ایک دن مثل ہزار ہزار سال کے ہیں. پس 6 دن تو گزر گئے اور تم 7ویں دن میں ہو. اب تو بالکل اس حاملہ کی طرح ہے جو پورے دنوں ہو، نہ جانے کب بچہ ہو جائے. واللہ اعلم، اور اللہ ہی کو پورا علم ہے کہ پھر واقع قیامت کس دن قائم ہوگی. قل یا ایہا الناس انما انا لکم نذیر مبین فالذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق کریم والذین سعوا فی آیاتنا معاجزین اولئک اصحاب الجحیم وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وَإِنَّ الظَّالِمِينَ لَفِي شِقَاقٍ بَعِيدٍ وَلْيَعْلَمَ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكَ فَيُؤْمِنُوا بِهِ فَتُخْبِتَ لَهُمْ قُلُوبُهُمْ وَإِنَّ اللَّهَ لَهَادِ الَّذِينَ آمَنُوا إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. اے نبی، اعلان کر دیجئے کہ لوگو، میں تمہیں کھلم کھلا چوکنا کرنے والا ہی ہوں، پس جو ایمان لائے ہیں اور جنہوں نے نیک اعمال کیے ہیں انہی کے لیے بخشش ہے اور عزت کی روزی، اور جو لوگ ہماری آیتوں کو پست کرنے کے در پہ رہتے ہیں وہی دوزخی ہیں. ہم نے اے نبی آپ سے پہلے جس رسول اور نبی کو بھیجا اس کے ساتھ یہ ہوا کہ جب وہ اپنے دل میں کوئی آرزو کرنے لگا شیطان نے اس کی آرزو میں کچھ ملا دیا، پس شیطان کی ملاوٹ کو اللہ تعالیٰ دور کر دیتے ہیں، پھر اپنی باتیں پکی کر دیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ علم والے اور حکمت والے ہیں. یہ اس لیے کہ شیطانی ملاوٹ کو اللہ تعالیٰ ان لوگوں کی آزمائش کا ذریعہ بنا دیں جن کے دلوں میں بیماری ہے اور جن کے دل سخت ہیں،
بے شک گنہگار لوگ دور دراز کی مخالفت میں ہیں، اور اس لیے بھی کہ جنہیں علم عطا فرمایا گیا ہے وہ یقین کر لیں کہ یہ اے نبی آپ کے رب ہی کی طرف سے سراسر حق ہے، پھر وہ اس پر ایمان لائیں اور ان کے دل اس کی طرف جھک جائیں، یقیناً اللہ تعالیٰ ایمانداروں کو راہ راست کی طرف رہبری کرنے والے ہی ہیں۔ سامعین نبی آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ چونکہ کفار عذاب مانگا کرتے تھے اور ان کی جلدی مچاتے رہتے تھے، ان کے جواب میں اعلان کرایا جا رہا ہے کہ لوگوں میں تو اللہ کا بھیجا ہوا آیا ہوں کہ تمہیں رب کے عذابوں سے جو تمہارے آگے ہیں چوکنا کر دوں، تمہارا حساب میرے ذمے نہیں، عذاب اللہ کے بس میں ہے، چاہے اب لائے چاہے دیر سے لائے، مجھے کیا معلوم کہ تم میں سے کس کی قسمت میں ہدایت ہے اور کون اللہ کی رحمت سے محروم رہنے والا ہے، چاہت اللہ کی ہی پوری ہونی ہے، حکومت اللہ ہی کے ہاتھ ہے، مختار اور کرتا دھرتا وہی ہے، کسی کو اللہ کے سامنے کیوں شرع کی مجال نہیں، وہ اللہ بہت حساب لینے والے ہیں، میری حیثیت تو صرف ایک آگاہ کرنے والے کی ہے، جن دلوں میں یقین و ایمان ہے اور اس کی شہادت ان کے اعمال سے بھی ثابت ہے، ان کے کل گناہ معافی کے لائق ہیں اور ان کی کل نیکیاں قدردانی کے قابل، رزق کریم سے مراد جنت ہے۔ جو لوگ اوروں کو بھی اللہ کی راہ سے اطاعت رسول سے روکتے ہیں وہ جہنمی ہیں، سخت عذابوں اور تیز آگ کا ایندھن ہے، اللہ ہمیں بچائے۔ اور سورہ نحل کی آیت نمبر 88 میں اللہ نے فرمایا، جس کا ترجمہ ہے کہ ایسے کفار کو ان کے فساد کے بدلے عذاب پر عذاب ہیں، وحی الہی میں باطل کی ملاوٹ نہیں ہو سکتی۔ یہاں پر اکثر مفسرین نے غرانیق کا قصہ نقل کیا ہے، اور یہ بھی کہ اس واقعے کی وجہ سے اکثر مہاجرین حبش یہ سمجھ کر کہ اب مشرکین مکہ مسلمان ہو گئے واپس مکے آ گئے، لیکن یہ روایت ہر سند سے مرسل ہے، کسی صحیح سند سے مسند مروی نہیں، واللہ اعلم۔ بخاری میں ابن عباس رضی اللہ عنہما سے مروی ہے کہ اس کی آرزو میں جب وہ بات کرتا ہے تو شیطان اس کی بات میں بول ڈالتا ہے، پس شیطان کے ڈالے ہوئے کو باطل کر کے پھر اللہ تعالیٰ اپنی آیات کو محکم کرتے ہیں۔ مجاہد رحمہ اللہ کہتے ہیں، تمنا کا معنی قالا کے ہیں، امنیتی ہی کے معنی قرآتی ہی کے ہیں، الا امانیہ کا مطلب یہ ہے کہ پڑھتے ہیں لکھتے نہیں۔ امام بغوی اور اکثر مفسرین کہتے ہیں، تمنا کے معنی تلا کے ہیں، یعنی جب کتاب اللہ پڑھتا ہے تو شیطان اس کی تلاوت میں کچھ ڈال دیتا ہے۔ چنانچہ عثمان رضی اللہ عنہ کی مدح میں شاعر نے کہا ہے، تمنا کتاب اللہ اول لیلہ وآخرها لاقا حمام المقادیر۔ یہاں بھی لفظ تمنا پڑھنے کے معنی میں ہے۔ ابن جریر رحمہ اللہ کہتے ہیں، یہ قول بہت قریب کی تعبیر والا ہے۔ نفس کے حقیقی معنی لغتاً ازالے اور رفع کے، یعنی ہٹانے کے اور مٹا دینے کے ہیں۔ اللہ سبحانہ وتعالی شیطان کے القاء کو باطل کر دیتے ہیں، جبریل علیہ السلام بحکم ربانی زیادتی شیطان کو مٹا دیتے ہیں، اور اللہ کی آیتیں مضبوط رہ جاتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ تمام کاموں کے جاننے والے ہیں، کوئی مخفی بات بھی کوئی راز بھی اللہ سے پوشیدہ نہیں، وہ اللہ حکیم ہے، اللہ کا کوئی کام حکمت سے خالی نہیں۔ یہ اس لیے کہ جن کے دلوں میں شک، شرک، کفر و نفاق ہے، ان کے لیے فتنہ بن جائے۔ چنانچہ مشرکین نے اسے اللہ کی طرف سے مان لیا، حالانکہ وہ الفاظ شیطانی تھے، پس مریض دل والوں سے مراد منافق ہیں اور سخت دل والوں سے مراد مشرک ہیں۔ یہ بھی قول ہے کہ مراد یہود ہیں، ظالم حق سے بہت دور نکل گئے ہیں، وہ سیدھے راستے سے گم ہو گئے ہیں، اور جنہیں صحیح علم دیا گیا ہے جس سے وہ حق و باطل میں تمیز کر لیتے ہیں، انہیں اس بات کے بالکل حق ہونے کا اور من جانب اللہ ہونے کا صحیح یقین ہو جائے اور وہ کامل الایمان بن جائیں اور سمجھ لیں کہ بے شک یہ اللہ کا کلام ہے۔ جبھی تو اس قدر اس کی حفاظت، صیانت اور یہداشت ہے کہ کسی جانب سے، کسی طریق سے اس میں باطل کی آمیزش نہیں ہو سکتی، حکیم و حمید اللہ کی طرف سے نازل شدہ ہے، بس ان کے دل تصدیق سے پر ہو جاتے ہیں، جھک کر رغبت سے متوجہ ہو جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ایمانداروں کی رہبری دنیا میں حق اور ہدایت کی طرف کرتے ہیں، صراط مستقیم سجھا دیتے ہیں، اور آخرت میں عذابوں سے بچا کر درجوں میں پہنچاتے ہیں اور نعمتیں نصیب فرماتے ہیں۔ وَلَا يَزَالُ الَّذِينَ كَفَرُوا فِي مِرْيَةٍ مِّنْهُ حَتَّى تَأْتِيَهُمُ السَّاعَةُ بَغْتَةً أَوْ يَأْتِيَهُمْ عَذَابُ يَوْمٍ عَقِيمٍ الْمُلْكُ يَوْمَئِذٍ لِلَّهِ يَحْكُمُ بَيْنَهُمْ فَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فِي جَنَّاتِ النَّعِيمِ وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا فَأُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُّهِينٌ
والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور اور کافر اس وحی الہی میں ہمیشہ شک و شبہ ہی کرتے رہیں گے اچانک ان کے سروں پر قیامت آ جائے یا ان کے پاس اس دن کا عذاب آ جائے جو خیر سے خالی ہے اس دن صرف اللہ ہی کی بادشاہت ہوگی وہی ان میں فیصلے فرمائیں گے ایمان اور نیک عمل والے تو نعمتوں سے بھرپور جنتوں میں ہوں گے اور جن لوگوں نے کفر کیا تھا اور ہماری آیتوں کو نہ مانا تھا ان کے لیے ذلیل کرنے والے عذاب ہی ہوں گے اور جن لوگوں نے اللہ کی راہ میں کر کے وطن کیا پھر وہ شہید کر دیے گئے یا اپنی موت مر گئے اللہ تعالیٰ انہیں ضرور بہترین روزی عطا فرمائیں گے اور بے شک اللہ تعالیٰ البتہ سب سے بہتر روزی دینے والے ہیں انہیں اللہ تعالیٰ ایسی جگہ پہنچائیں گے کہ وہ اللہ سے راضی راضی ہو جائیں گے بے شک اللہ تعالیٰ علم اور بردباری والے ہیں بات یہی ہے اور جس نے بدلہ لیا اسی کے برابر جو اس کے ساتھ کیا گیا تھا پھر اگر اسے زیادتی کی جائے تو یقیناً اللہ تعالیٰ خود اس کی مدد فرمائیں گے بے شک اللہ تعالیٰ درگزر کرنے والے بخشنے والے ہیں۔ سامعین ابھی آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ قرآن مجید اور کفار کی حالت یعنی ان کافروں کو جو شک و شبہ اللہ کی اس وحی یعنی قرآن میں ہے وہ ان کے دلوں سے نہیں جانے کا، شیطان یہ غلط گمان قیامت تک ان کے دلوں سے نہ نکلنے دے گا، قیامت اور اس کے عذاب ان کے پاس نہ یہاں آ جائیں گے، یہ محض بے شعور ہوں گے۔ اس وقت جو مہلت انہیں مل رہی ہے اس سے یہ مغرور ہو گئے ہیں، جس قوم کے پاس اللہ کے عذاب آئے اسی حالت میں آئے کہ وہ ان سے نڈر بلکہ بے پرواہ ہو گئے تھے۔ اللہ کے عذابوں سے غافل وہی ہوتے ہیں جو پورے فاسق اور علانیہ مجرم ہوں، یا انہیں بے خیر دن کا عذاب پہنچے جو دن ان کے لیے منحوس ثابت ہوگا۔ بعض کا قول ہے کہ اس سے مراد یوم بدر ہے اور بعض نے کہا ہے مراد اس سے قیامت کا دن ہے، یہی قول صحیح ہے۔ وہ بدر کا دن بھی ان کفار کے لیے عذاب اللہ کا دن تھا، اس دن صرف اللہ ہی کی بادشاہت ہوگی، جیسے سورہ فاتحہ کی آیت نمبر 4 میں اللہ نے فرمایا مالک یوم الدین، یعنی اللہ تعالیٰ قیامت کے دن کے مالک ہیں، اور سورہ فرقان کی آیت نمبر 26 میں فرمایا جس کا ترجمہ ہے اس دن رحمان کا ہی ملک ہوگا اور وہ دن کافروں پر نہایت کی گراں گزرے گا، فیصلے خود اللہ کا تعالیٰ کریں گے۔ جن کے دلوں میں اللہ پر ایمان، رسول کی صداقت اور ایمان کے مطابق جن کے اعمال تھے، جن کے دل اور عمل میں موافقت تھی، جن کی زبانیں دل کے مانند تھیں، وہ جنتوں کی نعمتوں میں مالا مال ہوں گے، جو نعمتیں نہ فنا ہو نہ گھٹیں، نہ بگڑیں نہ کم ہو، جن کے دلوں میں حقانیت سے کفر تھا، جو حق کو جھٹلاتے تھے، نبیوں کا خلاف کرتے تھے، اتباع حق سے تکبر کرتے تھے، ان کے تکبر کے بدلے انہیں ذلیل کرنے والے عذاب ہوں گے، جیسے اللہ نے سورہ غافر کی آیت نمبر 7 میں فرمایا ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخلین، یعنی بے شک جو لوگ میری عبادتوں سے سرکشی کرتے ہیں وہ ذلیل ہو کر جہنم میں داخل ہوں گے۔ ہجرت اور جہاد کا ثواب، یعنی جو شخص اپنا وطن، اپنے اہل و عیال، اپنے دوست احباب چھوڑ کر اللہ کی رضا مندی کے لیے اللہ کی راہ میں ہجرت کر جائے، اس کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اور اللہ کے دین کی مدد کے لیے پہنچے، پھر وہ میدان جہاد میں دشمن کے ہاتھوں شہید کیا جائے یا بے لڑے بھیڑے اپنی قضا اپنے بستر پر اسے موت آ جائے، اسے بہت بڑا اجر اور زبردست ثواب اللہ کی طرف سے ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ نساء کی آیت نمبر 100 میں فرمایا وَمَن يَخْرُجْ مِن بَيْتِهِ مُهَاجِرًا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ ثُمَّ يُدْرِكْهُ الْمَوْتُ فَقَدْ وَقَعَ أَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ، اور جو شخص اپنے گھر اور دیش کو چھوڑ کر اللہ رسول کی طرف ہجرت کر کے نکلے پھر اسے موت آ جائے تو اس کا اجر اللہ کے ذمے ثابت ہو چکا، ان پر اللہ کا فضل ہوگا، انہیں جنت کی روزیاں ملیں گی جس سے ان کی آنکھیں ٹھنڈی ہوں، اللہ تعالیٰ بہترین رازق ہے، انہیں پروردگار جنت میں پہنچائیں گے جہاں یہ خوش خوش ہوں گے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ واقعہ کی آیت نمبر 88 اور 89 میں فرمایا جس کا ترجمہ ہے کہ جو ہمارے مقربوں میں سے ہے اس کے لیے راحت اور خوشبودار پھول اور نعمتوں بھرے باغات ہیں، ایسے لوگوں کو راحت و رزق اور جنت ملے گی،
اپنی راہ کے سچے مہاجروں کو، اپنی راہ میں جہاد کرنے والوں کو، اپنی نعمتوں کے مستحق لوگوں کو اللہ تعالیٰ خوب جانتے ہیں۔ وہ اللہ تو بڑے حلم والے ہیں، بندوں کے گناہ معاف فرماتے ہیں، ان کی خطاؤں سے درگزر فرماتے ہیں، ان کی ہجرت قبول کرتے ہیں، ان کے توکل کو خوب جانتے ہیں۔ جو لوگ اللہ کی راہ میں شہید ہوں، مہاجر ہوں یا نہ ہوں، وہ رب کے پاس زندگی اور روزی پاتے ہیں، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 169 میں فرمایا، وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا، اور اللہ کی راہ کے شہیدوں کو مردہ نہ سمجھو، وہ اپنے رب کے پاس زندہ ہیں، روزیہ دیے جاتے ہیں۔ اس بارے میں بہت سی حدیثیں ہیں جو بیان ہو چکی ہیں۔ بس اللہ کی راہ میں شہید ہونے والوں کا اجر اللہ کے ذمے ثابت ہے۔ اس آیت سے اور اسی بارے کی حدیثوں سے صحیح مسلم میں ہے کہ شرحبیل بن صمت رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ رومیوں کے ایک قلعے کے محاصرے پر ہمیں مدت گزر گئی۔ اتفاق سے سلمان فارسی رضی اللہ عنہ وہاں سے گزرے تو فرمانے لگے، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے، جو شخص اللہ کی راہ کی تیاری میں مر جائے تو اس کا اجر اور رزق برابر اللہ کی طرف سے ہمیشہ اس پر جاری رہتا ہے، اور وہ فتنے میں ڈالنے والوں سے محفوظ رہتا ہے۔ اگر تم چاہو تو آیت والذین ہاجروا پڑھ لو۔ تفسیر ابن جریر طبری میں ہے کہ ابو قبیل اور ربیعہ بن سعید معاصری رحمہ اللہ کہتے ہیں، ہم رودس کے جہاد میں تھے، ہمارے ساتھ فضالہ بن عبید رضی اللہ عنہ بھی تھے۔ دو جنازے ہمارے پاس سے گزرے، جن میں ایک شہید تھا، دوسرا اپنی موت مرا تھا۔ لوگ شہید کے جنازے پر جھک پڑے۔ فضالہ رضی اللہ نے فرمایا، یہ کیا بات ہے؟ لوگوں نے کہا، یہ شہید ہیں اور یہ دوسرے شہادت سے محروم ہیں۔ آپ رضی اللہ نے فرمایا، اللہ کی قسم، مجھے تو دونوں باتیں برابر ہیں، خواہ اس کی قبر میں سے اٹھوں خواہ اس کی۔ سنو، کتاب اللہ میں ہے۔ پھر آپ نے اسی آیت کی تلاوت فرمائی۔ طبری کی غور روایت میں ہے کہ آپ مرے ہوئے کی قبر پر ہی ٹھہرے رہے اور فرمایا، تمہیں اور کیا چاہیے؟ جنت میں جگہ اور روزی عمدہ۔ اور روایت میں ہے کہ آپ اس وقت امیر تھے۔ یہ آخری آیت صحابہ رضی اللہ عنہ کے اس چھوٹے سے لشکر کے بارے میں اتری ہے، جن سے مشرکین کے ایک لشکر نے باوجود ان کے رک جانے کے حرمت کے مہینے میں لڑائی کی۔ اللہ نے مسلمانوں کی امداد فرمائی اور مخالفین کو نیچا دکھایا۔ اللہ تعالیٰ درگزر کرنے والے بخشنے والے ہیں۔ ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور۔ یہ اس لیے کہ اللہ رات کو دن میں پہنچاتے ہیں اور دن کو رات میں لے جاتے ہیں، اور بے شک اللہ سننے والے دیکھنے والے ہیں۔ یہ سب اس لیے کہ اللہ ہی حق ہیں، اور اللہ کے سوا جسے بھی یہ پکارتے ہیں وہ باطل ہی ہے، اور بے شک اللہ ہی بلندی والے کبریائی والے ہیں۔ اے نبی، کیا آپ نہیں دیکھتے کہ اللہ تعالیٰ آسمان سے پانی برساتے ہیں، پس زمین سرسبز ہو جاتی ہے؟ بے شک اللہ تعالیٰ لطف کرنے والے اور باخبر ہیں۔ آسمان و زمین میں جو کچھ ہے اللہ ہی کا ہے، اور یقیناً اللہ وہی ہے بے نیاز تعریفوں والے۔ کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ اللہ ہی نے زمین کی تمام چیزیں تمہارے بس میں کر دی ہیں، اور اللہ کے فرمان سے پانی میں چلتی ہوئی کشتیاں بھی؟ وہی اللہ تو ہے جو آسمان کو تھامے ہوئے ہیں کہ زمین پر اللہ کی اجازت کے بغیر گر نہ پڑے۔ بے شک اللہ تعالیٰ لوگوں پر شفقت و نرمی کرنے والے اور مہربان ہیں۔ اللہ ہی نے تمہیں جلایا ہے، پھر وہی تمہیں مار ڈالیں گے، پھر وہی تمہیں زندہ کر دیں گے۔ بے شک انسان البتہ ناشکرا ہے۔ سامعین، اب آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ دن اور رات کی گردش۔ اللہ تعالیٰ بیان فرما رہے ہیں کہ خالق اور متصرف صرف اللہ ہی ہیں، اپنی ساری مخلوق میں جو چاہتے ہیں کرتے ہیں۔ اللہ نے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 62 میں فرمایا،
قل اللهم مالك الملك الآيات، یعنی اے اللہ آپ ہی ہیں ملک کے مالک، جسے چاہیں ملک دیں، جسے چاہیں لے لیں، جسے چاہیں عزت دیں اور جسے چاہیں ذلیل کر دیں، بھلائیاں آپ ہی کے ہاتھ میں ہیں، آپ ہی ہر چیز پر قادر ہیں، جن کو رات میں رات کو دن میں آپ ہی لے جاتے ہیں، زندے کو مردے سے مردے کو زندے سے آپ ہی نکالتے ہیں، جسے چاہتے ہیں بے حساب روزیاں پہنچاتے ہیں، بس کبھی کے دن بڑے راتیں چھوٹی، کبھی کی راتیں بڑی دن چھوٹے، جیسے گرمیوں اور جاڑوں میں ہوتا ہے، بندوں کی تمام باتیں اللہ سنتے ہیں، ان کی تمام حرکات سکنات دیکھتے ہیں، کوئی حال اللہ پر پوشیدہ نہیں، اللہ کا کوئی حاکم نہیں، بلکہ کوئی چون چرا بھی اللہ کے سامنے نہیں کر سکتا، وہی اللہ تو سچے معبود برحق ہیں، عبادتوں کے لائق اللہ کے سوا اور کوئی نہیں، زبردست غلبے والے بڑی شان والے وہی تو ہیں، جو چاہتے ہیں ہوتا ہے، جو نہیں چاہتے ناممکن کہ وہ ہو جائے، ہر شخص اللہ کے سامنے فقیر، ہر ایک اللہ کے آگے عاجز، اللہ کے سوا جسے یہ لوگ پوجیں وہ باطل، کوئی نفع نقصان کسی کے ہاتھ نہیں، وہ اللہ بلندیوں والے ہیں، ہر چیز اللہ کے ماتحت، اللہ کے زیر حکم، اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، نہ اللہ کے سوا کوئی رب، نہ اللہ کے سوا کوئی بڑا، نہ اللہ پر کوئی غالب، وہ تقدس والے، وہ عزت و جلالت والے، ظالموں کی کہی ہوئی تمام نکمی باتوں سے اللہ پاک، سب خوبیوں والے، تمام نقصانات سے دور۔ دوبارہ زندہ ہونے کی مثال سے وضاحت، اللہ تعالیٰ کی عظیم الشان قدرت اور زبردست غلبے کو بیان فرما رہے ہیں کہ سوکھی غیر آباد مردہ زمین پر اللہ کے حکم سے ہوائیں ابر کو لاتی ہیں جو پانی برساتا ہے، اور وہی زمین آباد لہلہاتی ہوئی سرسبز ہو جاتی ہے، گویا جی اٹھتی ہے۔ یہاں پر فا تعقیب کے لیے ہے، ہر چیز کی تعقیب اسی کے انداز سے ہوتی ہے، نطفے کا علقہ ہونا، پھر علقے کا مدغہ ہونا، جہاں بیان فرمایا ہے وہاں بھی فا آئی ہے، اور ہر دو صورت میں 40 دن کا فاصلہ ہوتا ہے، اور یہ بھی مذکور ہے کہ حجاز کی بعض زمینیں ایسی بھی ہیں کہ بارش کے ہوتے ہی معن سرخ و سرسبز ہو جاتی ہیں، فاللہ اعلم۔ زمین کے گوشوں میں اور اس کے پیٹ میں جو کچھ ہے سب اللہ کے علم میں ہے، ایک ایک دانا اللہ کی علم میں ہے، پانی وہیں پہنچتا ہے اور وہ اگ آتا ہے، جیسے لقمان کے قول میں ہے کہ اے بچے، اگر کہ کوئی چیز رائی کے دانے برابر ہو، پھر وہ بھی کسی چٹان میں ہو یا آسمان میں ہو یا زمین میں ہو، اللہ اسے ضرور لائیں گے، اللہ تعالیٰ پاکیزہ اور باخبر ہے، سورہ لقمان کی آیت نمبر 16 میں اس بات کا ذکر ہے، اور سورہ نمل کی آیت نمبر 25 میں ہے، جس کا ترجمہ ہے زمین و آسمان کی پوشیدگیاں اللہ ظاہر کر دیں گے، اور سورہ انعام کی آیت نمبر 59 میں ہے، ہر پتے کے جھڑنے کا، ہر دانے کا جو زمین کے اندھیروں میں ہو، ہر تر و خشک چیز کا اللہ کو علم ہے، اور وہ کھلی کتاب میں ہے۔ اور جگہ پر ہے اللہ نے فرمایا، کوئی ذرہ آسمان و زمین میں اللہ سے پوشیدہ نہیں، کوئی چھوٹی بڑی چیز ایسی نہیں جو ظاہر کتاب میں نہ ہو۔ امیہ ابن ابی الصلد یا زید ابن عمرو ابن نفیل کے قصیدے میں ہے، وَقُولَ لَهُ مَنْ يُنْبِتُ الْحَبَّ فِي السَّرَى فَيُصْبِحَ مِنْهُ الْبَقْلَ يَهْتَزُّ رَابِيًا وَيَخْرُجُ مِنْهُ حَبَّهُ فِي رُؤُوسِهِ فَفِي ذَاكَ آيَاتٌ لِمَنْ كَانَ وَاعِيًا، یعنی اے میرے دونوں پیغمبروں یعنی موسیٰ اور ہارون سے اللہ نے فرمایا، اس سے یعنی فرعون سے کہو کہ مٹی میں سے دانے کون نکالتا ہے کہ درخت پھوٹ کر جھومنے لگتا ہے اور اس کے سرے پر بال نکل آتی ہے، عقل مند کے لیے تو اس میں قدرت الہی کی ایک چھوڑ کئی ایک نشانیاں موجود ہیں، تمام کائنات کے مالک وہی اللہ تو ہیں، وہ ہر ایک چیز سے بے نیاز ہیں، ہر ایک اللہ کے سامنے فقیر اور اللہ کی بارگاہ عالیہ کا محتاج ہے، سب انسان اللہ کے غلام ہیں اور ساری کائنات اللہ کے غلام ہیں، کیا تم نہیں دیکھ رہے کہ سارے جانور، جمادات، کھیتیاں، باغات اللہ نے تمہارے لیے اے انسانوں تمہارے فائدے کے لیے تمہاری ماتحتی میں دے رکھے ہیں، آسمان و زمین کی چیزیں تمہارے لیے سرگرداں ہیں، اللہ ہی کا احسان و فضل و کرم ہے کہ اللہ کے حکم سے کشتیاں تمہیں ادھر سے ادھر لے جاتی ہیں، تمہارے مال و متاع اس میں یہاں سے وہاں پہنچتے ہیں، پانی کو چیرتی ہوئی، موجوں کو کاٹتی ہوئی اللہ کے حکم سے ہواؤں کے ساتھ کشتیاں تمہارے نفع کے لیے چل رہی ہیں، یہاں کی ضرورت کی چیزیں وہاں سے، وہاں کی یہاں سے برابر پہنچتی رہتی ہیں، وہ آپ آسمان کو تھامے ہوئے ہیں کہ زمین پر گر نہ پڑے، ورنہ ابھی وہ حکم دے تو یہ زمین پر آ رہے اور تم سب ہلاک ہو جاؤ۔ انسانوں کے گناہوں کے باوجود اللہ ان پر رأفت و شفقت
بندہ نوازی اور غلام پروری کر رہے ہیں، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ رعد کی آیت نمبر 6 میں فرمایا، وَإِنَّ رَبَّكَ لَذُو مَغْفِرَةٍ لِّلنَّاسِ عَلَى ظُلْمِهِمْ، اور لوگوں کے گناہوں کے باوجود اللہ تعالیٰ ان پر صاحب مغفرت ہے، ہاں بے شک وہ سخت عذابوں والے بھی ہیں، اللہ ہی نے تمہیں پیدا کیا ہے، وہی تمہیں فنا کر دیں گے اور وہی تمہیں دوبارہ پیدا کر دیں گے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 28 میں فرمایا، كَيْفَ تَكْفُرُونَ بِاللَّهِ وَكُنْتُمْ أَمْوَاتًا فَأَحْيَاكُمْ الْآيَةِ، یعنی تم اللہ کے ساتھ کیسے کفر کرتے ہو حالانکہ تم مردہ تھے، اللہ ہی نے تمہیں زندہ کیا، پھر وہی تمہیں مار ڈالیں گے، پھر دوبارہ زندہ کر دیں گے، پھر تم سب اللہ ہی کی طرف لوٹائے جاؤ گے، اور سورہ جاثیہ کی آیت نمبر 26 میں فرمایا، قُلِ اللَّهُ يُحْيِيكُمْ ثُمَّ يُمِيتُكُمْ الْآيَةِ، اے نبی کہہ دیجئے کہ اللہ ہی تمہیں جلاتے ہیں، پھر وہی تمہیں مار ڈالیں گے، پھر تمہیں قیامت والے دن جس کے آنے میں کوئی شبہ نہیں جمع کریں گے، اور سورہ غافر کی آیت نمبر 11 میں فرمایا، جس کا ترجمہ ہے، وہ کہیں گے کہ اے اللہ آپ نے ہمیں دو دفعہ مارا اور دو دفعہ جلایا، بس کلام کا مطلب یہ ہے کہ ایسے اللہ کے ساتھ تم دوسروں کو شریک کیوں ٹھہراتے ہو، اوروں کی عبادت اللہ کے ساتھ کیسے کرتے ہو، پیدا کرنے والے فقط اللہ ہی تو ہیں، روزی دینے والے صرف وہی، مالک و مختار فقط وہی، تم کچھ نہ تھے، اللہ نے تمہیں پیدا کر دیا، پھر تمہاری موت کے بعد پھر سے پیدا کریں گے، یعنی قیامت کے دن، انسان بڑا ہی ناشکرا ہے اور بے قدرہ ہے۔ لِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنسَكًا هُمْ نَاسِكُوهُ فَلَا يُنَازِعُنَّكَ فِي الْأَمْرِ وَادْعُ إِلَىٰ رَبِّكَ إِنَّكَ لَعَلَىٰ هُدًى مُسْتَقِيمٍ وَإِن جَادَلُوكَ فَقُلِ اللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا تَعْمَلُونَ اللَّهُ يَحْكُمُ بَيْنَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فِيمَا كُنتُمْ فِيهِ تَخْتَلِفُونَ، ہر امت کے لیے ہم نے عبادت کا ایک طریقہ مقرر کر دیا ہے جسے وہ بجا لانے والے ہیں، بس انہیں اس امر میں آپ سے جھگڑا نہ کرنا چاہیے، آپ اپنے پروردگار کی طرف لوگوں کو بلاتے رہیے، یقیناً آپ ٹھیک ہدایت پر ہی ہیں، پھر بھی اگر یہ لوگ آپ سے الجھنے لگیں تو آپ کہہ دینا کہ تمہارے اعمال سے اللہ بخوبی واقف ہیں، بے شک تمہارے سب کے اختلاف کا فیصلہ قیامت والے دن اللہ تعالیٰ خود آپ ہی کر دیں گے۔ سامعین، اب آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ ہر قوم کی شریعت کا تذکرہ، اصل میں عربی زبان میں منسک کا لفظی ترجمہ اس جگہ کا ہے جہاں کے جانے آنے کی انسان عادت ڈال لے، احکام حج کی بجاوری کو اسی لیے مناسک کہا جاتا ہے کہ لوگ بار بار وہاں جاتے ہیں اور ٹھہرتے ہیں، منقول ہے کہ مراد یہاں یہ ہے کہ ہر امت کے پیغمبر کے لیے ہم نے شریعت مقرر کی ہے، تو اس امر میں یہ لوگ نہ لڑیں کہ مراد یہ مشرک لوگ ہیں، اور اگر مراد ہر امت کے بطور قدرت کے ان کے افعال کا مقرر کرنا ہے، جیسے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 148 میں فرمان ہے کہ ہر ایک کے لیے سمت ہے جدھر وہ متوجہ ہوتا ہے، یہاں بھی ہے کہ وہ اس کے بجا لانے والے ہیں، تو ضمیر کا ارادہ بھی خود ان پر ہی ہے، یعنی سب اللہ کی قدرت اور ارادہ رب سے کر رہے ہیں، تو ان کے جھگڑنے سے آپ اے نبی بد دل نہ ہوا کیجئے اور حق سے نہ ہٹ جائیے، اپنے رب کی طرف بلاتے رہیے اور اپنی ہدایت و استقامت کے کامل یقین پر رہیے، یہی راستہ حق سے ملانے والا اور مقصود کو کامیابی سے گودیوں میں لا ڈالنے والا ہے، جیسے اللہ نے سورہ قصص کی آیت نمبر 37 میں فرمایا، وَلَا يَصُدَّنَّكَ عَنْ آيَاتِ اللَّهِ الْآيَةِ، خبردار کہیں یہ لوگ آپ کو اے نبی اللہ کی آیتوں کے آپ کے پاس پہنچ جانے پر بھی ان سے روک نہ دیں، اپنے رب کے راستے کی دعوت عام دیتے رہیے، اس پر بھی اگر کوئی ٹھہر جائے تو اس سے پلہ جھاڑ لیجیے، کہہ دیجیے کہ اللہ تمہارے اعمال دیکھ رہے ہیں، جیسے کئی جگہ اسی مضمون کو دہرایا ہے، سورہ یونس کی آیت نمبر 41 میں ہے، جس کا ترجمہ ہے کہ اگر اے نبی یہ آپ کو جھٹلائیں تو ان سے آپ کہہ دیجئے کہ میرے لیے میرا عمل ہے اور تمہارے لیے تمہارے عمل ہے، تم میرے اعمال سے بری ہو، میں تمہارے کرتوت سے بیزار ہوں، بس یہاں بھی ان کے کان کھول دیے کہ اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال سے باخبر ہے، وہ تمہاری ادنا سے ادنا حرکت کو بھی جانتے ہیں، اور وہی ہم تم میں کافی شاہد ہے، قیامت کے دن ہم تم میں فیصلہ اللہ خود آپ ہی کر دیں گے، اور اس وقت سارے اختلافات مٹ جائیں گے، جیسے فرمان ہے، اے نبی آپ اسی کی دعوت دیتے رہیے اور ہمارے حکم پر جمے رہیے اور کسی کی خواہش کے پیچھے نہ لگ جائیے، اور صاف اعلان کر دیجئے کہ اللہ کی نازل کی ہوئی کتاب پر میرا ایمان ہے،
ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكاد يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير اے نبی کیا آپ کو اتنا بھی علم نہیں کہ آسمان و زمین کی ہر چیز اللہ کے علم ہے یہ سب لکھی ہوئی کتاب میں محفوظ ہے اللہ تعالیٰ پر تو یہ امر بالکل آسان ہے اللہ کے سوا انہیں پوج رہے ہیں جن کی کوئی رب ہونے کی دلیل نازل نہیں ہوئی نہ وہ خود ہی اس کا کوئی علم رکھتے ہیں ظالموں کا کوئی مددگار نہیں جب ان کے سامنے ہمارے کلام کی کھلی ہوئی آیتوں کی تلاوت کی جاتی ہے تو آپ اے نبی کافروں کے چہروں پر ناخوشی کے صاف آثار پہچان لیتے ہیں وہ تو قریب ہوتے ہیں کہ ہماری آیتیں سنانے والوں پر حملہ کر بیٹھیں آپ کہہ دیجئے کہ کیا میں تمہیں اس سے بھی زیادہ ناخوشی کی خبر دوں وہ آگ ہے جس کا وعدہ اللہ نے کافروں سے کر رکھا ہے اور وہ بہت ہی بری جگہ ہے سامعین ابھی آیتوں کی تفصیل سماعت کیجئے سب سے پہلے قلم کو پیدا کیا گیا رب کے کمال علم کا بیان ہو رہا ہے کہ زمین و آسمان کی ہر چیز اللہ کے علم کے احاطے میں ہے ایک ذرہ بھی اللہ کے علم سے باہر نہیں کائنات کے وجود سے پہلے ہی کائنات کا علم اللہ کو تھا بلکہ اللہ نے لوح محفوظ میں لکھوا دیا تھا صحیح مسلم میں حدیث رسول اللہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے آسمان و زمین کی پیدائش سے 50,000 سال پہلے جبکہ اللہ کا عرش پانی پر تھا مخلوق کی تقدیریں لکھی سنن نبی داؤد کی حدیث میں رسول اللہ نے فرمایا کہ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے قلم کو پیدا کیا اور اس سے فرمایا لکھ قلم نے دریافت کیا کہ کیا لکھوں فرمایا جو کچھ ہونے والا ہے پس قیامت تک جو کچھ ہونے والا تھا اسے قلم نے قلم بند کر لیا ابن عباس رضی اللہ عنہما کا قول ہے کہ 100 سال کی راہ میں اللہ تعالیٰ نے لوح محفوظ کو پیدا کیا اور مخلوق کی پیدائش سے پہلے جبکہ اللہ تعالیٰ عرش پر تھے قلم کو لکھنے کا حکم دیا قلم نے پوچھا کیا لکھوں فرمایا میرا علم جو مخلوق کے متعلق قیامت تک ہے پس قلم چل پڑا اور قیامت تک کے ہونے والے امور جو اللہ کے علم میں تھے قلم نے لکھ لیے بس اسی کو اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے اس آیت میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اے نبی کیا آپ نہیں جانتے کہ آسمان و زمین کی ہر ایک چیز کا میں عالم ہوں بس یہ اللہ کا کمال علم ہے کہ چیز کے وجود سے پہلے اسے معلوم ہے بلکہ لکھ بھی لیا ہے اور وہ سب یوں ہی واقع میں ہونے والا ہے بندوں کے تمام اعمال کا علم ان کے عمل سے پہلے اللہ کو ہے وہ جو کرتے ہیں اس کے کرنے سے پہلے اللہ جانتے تھے ہر فرما بردار اور نافرمان اللہ کے علم میں تھا اور اللہ کی کتاب میں لکھا ہوا تھا اور ہر چیز اللہ کے علمی احاطے کے اندر ہی اندر تھی اور یہ امر اللہ پر کچھ مشکل نہ تھا سب کتاب میں تھا اور رب پر بہت ہی آسان کلام اللہ یعنی اللہ کی بات کو بے اعتنائی قابل گرفت چیز ہے بغیر دلیل کے بلا سند کے اللہ کے سوا دوسرے کی پوجا پاٹھ عبادت بندگی کرنے والوں کا جہل و کفر بیان فرماتے ہیں کہ سوائے شیطانی تقلید اور باپ دادوں کی دیکھا دیکھی کے نہ کوئی نقلی دلیل ان کے پاس ہے نہ عقلی چنانچہ سورہ مؤمنون کی آیت نمبر 117 میں اللہ نے فرمایا وَمَن يَدْعُ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ الآیہ یعنی جو کوئی بھی اللہ کے ساتھ دوسرے معبود کو بے دلیل پکارے اس سے اللہ خود باز پرس کر لیں گے ناممکن ہے کہ ایسے ظالم چھٹکارا پا جائیں یہاں بھی فرمایا کہ ان ظالموں کا کوئی مددگار نہیں کہ اللہ کے کسی عذاب سے انہیں بچا لے ان پر اللہ کے پاس کلام کی آیتیں صحیح دلیلیں واضح حجتیں جب پیش کی جاتی ہیں تو ان کے تن بدن میں آگ لگ جاتی ہے اللہ کی توحید رسولوں کی اتباع کو صاف طور پر بیان کیا کہ انہیں مرچیں لگیں شکلیں بدل گئیں تیوریوں پر بل پڑنے لگے آسینیں چڑھنے لگیں اگر بس چلے تو زبان کھینچ لیں ایک لفظ بھی حقانیت کا زمین پر نہ آنے دیں اسی وقت گلا گھونٹ دیں ان سچے خیر خواہوں کی اللہ کے دین کے مبلغوں کی برائیاں کرنے لگتے ہیں زبانیں ان کے خلاف چلنے لگتی ہیں اور ممکن ہو تو ہاتھ بھی ان کے خلاف اٹھنے میں نہیں رکتے فرمان ہوتا ہے کہ اے نبی
ان سے کہہ دیجئے کہ ایک طرف تو تم جو دکھ ان اللہ کے دین کے متوالوں کو پہنچانا چاہتے ہو اسے وزن کرو، دوسری طرف اس دکھ کا وزن کر لو جو تمہیں یقیناً تمہارے کفر و انکار کی وجہ سے پہنچنے والا ہے، پھر دیکھو کہ بدترین چیز کون سی ہے، وہ آتش دوزخ اور وہاں کے طرح طرح کے عذاب، یا جو تکلیف تم ان سچے موحدوں کو پہنچانا چاہتے ہو، گو یہی تمہارے ارادے ہی ارادے ہیں۔ اب تم بھی سمجھ لو کہ جہنم کیسی بری جگہ ہے، کس قدر ہولناک ہے، کس قدر ایذا دہندہ ہے، اور کتنی مشکل والی جگہ ہے۔ یقیناً وہ نہایت ہی بدترین جگہ اور بہت ہی خوفناک مقام ہے، جہاں راحت و آرام کا نام بھی نہیں۔ یا ایہا الناس ضرب مثل فاستمعوا له ان الذین تدعون من دون اللہ لن یخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وان یسلبہم الذباب شیئا لا یستنقذوہ منہ ضعف الطالب والمطلوب ما قدر اللہ حق قدره ان اللہ لقوی عزیز۔ اے لوگوں، ایک مثال بیان کی جا رہی ہے، ذرا کان لگا کر سن تو لو، اللہ کے سوا جن جن کو تم پکار رہے ہو وہ ایک مکھی بھی تو پیدا نہیں کر سکتے، گو سارے کے سارے ہی جمع ہو جائیں، بلکہ اگر مکھی ان سے کوئی چیز لے بھاگے تو یہ تو اسے بھی اس سے چھین نہیں سکتے۔ بڑا بوجھا ہے طلب کرنے والا اور بڑا بوجھا ہے وہ جس سے طلب کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے اللہ کے مرتبے کے مطابق اللہ کی قدر جانی ہی نہیں۔ اللہ تعالیٰ بڑے ہی زور و قوت والے اور غالب و زبردست ہیں۔ سامعین، روایتوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ معبودان باطلہ کی بے بسی، اللہ کے سوا جن کی عبادت کی جاتی ہے ان کی کمزوری اور ان کے پجاریوں کی کم عقلی بیان ہو رہی ہے کہ اے لوگوں، یہ جاہل جن کی عبادت اللہ کے سوا کرتے ہیں، رب کے ساتھ یہ جو شرک کرتے ہیں، ان کی ایک مثال نہایت عمدہ اور بالکل مطابق واقعہ بیان ہو رہی ہے۔ ذرا توجہ سے سنو کہ ان کے تمام کے تمام بت، ٹھاکر وغیرہ جنہیں یہ اللہ کے شریک ٹھہرا رہے ہیں، جمع ہو جائیں اور ایک مکھی بنانا چاہیں تو سارے عاجز آ جائیں گے اور ایک مکھی بھی پیدا نہ کر سکیں گے۔ مسند احمد نے حدیث قدسی میں فرمان باری تعالی ہے، اس سے زیادہ ظالم کون ہے جو میری طرح کسی کو بنانا چاہتا ہے، اگر واقعے میں کسی کو ایک قدرت حاصل ہے تو ایک ذرہ یا ایک مکھی یا ایک دانہ اناج کا ہی خود بنا دیں۔ بخاری اور مسلم میں الفاظ یوں ہیں کہ وہ ایک ذرہ یا ایک جو ہی بنا دیں۔ اچھا، اور بھی معبودان باطل کی کمزوری و ناتوانی سنو کہ یہ ایک مکھی کا مقابلہ بھی نہیں کر سکتے، وہ ان کا حق ان کی چیز ان سے چھینے چلی جا رہی ہے، یہ بے بس ہیں، یہ بھی تو نہیں کر سکتے کہ اس سے اپنی چیز ہی واپس لے لیں۔ بھلا مکھی جیسی حقیر اور کمزور مخلوق سے بھی جو اپنا حق نہ لے سکے، اس سے بھی زیادہ کمزور اور بودہ ضعیف، ناتواں، بے بس اور گرا پڑا کوئی اور ہو سکتا ہے؟ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، طالب سے مراد بت اور مطلوب سے مراد مکھی ہے۔ امام ابن جریر رحمہ اللہ بھی اسی کو پسند فرماتے ہیں اور ظاہر لفظوں سے یہی ظاہر ہے۔ دوسرا مطلب یہ بیان فرمایا گیا ہے کہ طالب سے مراد عابد اور مطلوب سے مراد اللہ کے سوا اور معبود۔ اللہ کی قدر و عظمت ہی ان کے دلوں میں نہیں رچی، اگر ایسا ہوتا تو اتنے بڑے طاقتور، مضبوط اور توانا اللہ کے ساتھ اللہ کی مخلوق میں سے ایسی ذلیل مخلوق کو کیوں شریک کر لیتے جسے مکھی اڑانے کی بھی قدرت نہ ہو، جیسے مشرکین قریش کے بت تھے۔ اللہ اپنی قدرت و قوت میں اکتا ہے، تمام چیزیں بے نمونہ سب سے پہلی پیدائش میں اللہ ہی نے پیدا کر دی ہیں، بلا اس کے کہ کسی ایک سے بھی مدد لے، مشورہ لے، شریک کرے، پھر سب کو ہلاک کر کے دوبارہ اس سے بھی زیادہ آسانی سے پیدا کرنے پر اللہ تعالیٰ پوری طرح قادر ہیں۔ وہ اللہ تو بڑی مضبوط پکڑ والے، ابتدا اور اعادہ کرنے والے، رزق دینے والے اور بے انداز قوت رکھنے والے ہیں۔ سب کچھ اللہ کے سامنے پست ہے، کوئی اللہ کے ارادے کو بدلنے والا، اللہ کے فرمان کو ٹالنے والا، اللہ کی عظمت اور سلطنت کا مقابلہ کرنے والا نہیں، وہ اللہ اکیلے ہیں، سب پر غالب ہیں۔ اللہ یصطفی من الملائکہ رسلا ومن الناس ان اللہ سمیع بصیر یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم والی اللہ ترجع الامور۔ فرشتوں میں سے اور انسانوں میں سے رسولوں کو اللہ ہی چھانٹ لیتے ہیں، بے شک اللہ تعالیٰ سننے والے، دیکھنے والے ہیں، وہ بخوبی جانتے ہیں جو کچھ ان کے آگے ہے اور جو کچھ ان کے پیچھے ہے، اور اللہ ہی کی طرف سب کام لوٹائے جاتے ہیں۔ سامعین، روایتوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ منصب رسالت کا حقدار کون؟
اپنی مقرر کردہ تقدیر کے جاری کرنے اور اپنی مقرر کردہ شریعت کو اپنے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچانے کے لیے اللہ تعالیٰ جس فرشتے کو چاہتے ہیں مقرر کر لیتے ہیں، اسی طرح لوگوں میں سے بھی پیغمبری کی خلعت سے جسے چاہتے ہیں نوازتے ہیں، بندوں کے اقوال سب وہ سنتے ہیں، ایک ایک بندہ اور اس کے اعمال اللہ کی نگاہ میں ہیں، وہ بخوبی جانتے ہیں کہ مستحق منصب نبوت کون ہے، جیسے اللہ نے سورہ انعام کی آیت نمبر 124 میں فرمایا اللہ اعلم حیث یجعل رسالتہ، کہ اللہ تعالیٰ ہی کو علم ہے کہ منصب رسالت کا صحیح طور پر اہل کون ہے، رسولوں کے آگے پیچھے کا اللہ کو علم ہے، کیا اس تک پہنچا کیا اس نے پہنچایا سب اللہ پر ظاہر و ظاہر ہے، جیسا کہ اللہ نے سورہ جن کی آیت نمبر 26 میں فرمایا عالم الغیب فلا یظہر علی غیبہ احدا، یعنی وہ اللہ تعالیٰ تو غیب کے جانے والے ہیں اور اپنے غیب کا کسی پر اظہار نہیں کرتے، ہاں جس پیغمبر کو وہ پسند فرمائے تو اس کے آگے پیچھے پہرے مقرر کر دیتے ہیں تاکہ وہ جان لیں کہ انہوں نے اپنے پروردگار کے پیغام پہنچا دیے اور اللہ تعالیٰ ہر اس چیز کا احاطہ کیے ہوئے ہے جو ان کے پاس ہے اور ہر چیز کی گنتی تک اللہ کے پاس شمار ہو چکی ہے، بس اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے رسولوں کے خود نگہبان ہیں، جو انہیں کہا سنا جاتا ہے اس پر خود ہی ان کے حافظ ہیں اور ان کے مددگار بھی ہیں، جیسے اللہ نے سورہ مائدہ کی آیت نمبر 66 میں فرمایا یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک الآیہ، یعنی اے رسول جو کچھ آپ کے پاس آپ کے رب کی طرف سے اترا ہے پہنچا دیجئے، اگر ایسا نہ کیا تو حق رسالت ادا نہ ہوگا، آپ کا بچاؤ اللہ کے ذمے ہے، یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا واعبدوا ربکم وافعلوا الخیر لعلکم تفلحون وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير، اے ایمان والو رکوع سجدہ کرتے رہو اور اپنے پروردگار کی عبادت میں لگے رہو اور نیک کام کرتے رہو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ، اور اللہ کی راہ میں ویسا ہی جہاد کرو جیسے جہاد کا اس کا حق ہے، اللہ ہی نے تمہیں برگزیدہ بنایا ہے اور تم پر دین کے بارے میں کوئی تنگی نہیں ڈالی، دین تمہارے باپ ابراہیم کا، اللہ ہی نے تمہارا نام مسلمان رکھا ہے اس قرآن سے پہلے اور اس میں بھی تاکہ پیغمبر تم پر گواہ ہو جائیں اور تم اور تمام لوگوں کے گواہ بن جاؤ، بس تمہیں چاہیے کہ نمازیں قائم رکھو اور زکاتیں ادا کرتے رہو اور اللہ کو مضبوط تھام لو، وہی تمہارے ولی اور مالک ہیں، بس کیا ہی اچھے مالک ہیں اور کتنے ہی بہتر مددگار ہیں۔ سامعین ہدایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے، اسلام آسان بھی ہے، اس دوسرے سجدے کے بارے میں دو قول ہیں، پہلے سجدے کی آیت کے موقع پر ہم نے وہ حدیث بیان کر دی ہے، یعنی سنن ابی داؤد اور سنن ترمذی وغیرہ کی، جس میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سورہ حج کو دو سجدوں سے فضیلت دی گئی، جو یہ سجدے نہ کرے وہ یہ پڑھے ہی نہیں، بس رکوع سجدہ عبادت اور بھلائی کا حکم کر کے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اپنے مالوں اپنی جانوں اور اپنی زبانوں سے اللہ کی راہ میں جہاد کرو اور حق جہاد ادا کرو، جیسے حکم دیا ہے کہ اللہ سے اتنا ڈرو جتنا اللہ سے ڈرنے کا حق ہے، اللہ ہی نے تمہیں برگزیدہ اور پسندیدہ کر لیا ہے اور امتوں پر تمہیں شرافت و کرامت عزت و بزرگی عطا فرمائی، کامل رسول اور کامل شریعت سے تمہیں سر بر آوردہ کیا، تمہیں آسان سہل اور عمدہ دین دیا، وہ احکام تم پر نہ رکھے، وہ سختی تم پر نہ کی، وہ بوجھ تم پر نہ ڈالے جو تمہارے بس کے نہ ہو، جو تم پر گرا گزرے جنہیں تم بجا نہ لا سکو۔ اسلام کے بعد سب سے اعلیٰ اور سب سے زیادہ تاکید والا رکن نماز ہے، اسے دیکھیے گھر میں آرام سے بیٹھے ہوئے ہوں تو چار رکعتیں فرض اور پھر اگر سفر ہو تو وہ بھی دو ہی رہ جائیں، اور خوف لے تو حدیث کے مطابق صرف 30 رکعت، جیسا کہ صحیح مسلم میں ہے، وہ بھی سواری پر ہو تو اور پیدل ہو تو رو بقبلہ ہو تو اور دوسری طرف توجہ ہو، تو اسی طرح یہی حکم سفر کی نفل نماز کا ہے کہ جس طرف سواری کا منہ ہو پڑھ سکتے ہیں، پھر نماز کا قیام بھی بوجہ بیماری کے ثابت ہو جاتا ہے، مریض بیٹھ کر نماز پڑھ سکتا ہے، اس کی بھی طاقت نہ ہو تو لیتے لیتے ادا کر لے،
اسی طرح اور فرائض اور واجبات کو دیکھو کہ کس قدر ان میں اللہ تعالیٰ نے آسانیاں رکھی ہیں۔ چنانچہ صحیح بخاری اور مسلم میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب معاذ اور ابو موسی الاشعری رضی اللہ عنہما کو یمن کا امیر بنا کر بھیجا تو فرمایا تھا، خوشخبری سنانا، نفرت نہ دلانا، آسانی کرنا، سختی نہ کرنا، اور بھی اس مضمون کی بہت سی حدیثیں ہیں۔ چنانچہ تفسیر ابن جریر قبری میں ہے، ابن عباس رضی اللہ عنہما اس آیت کی یہی تفسیر کرتے ہیں کہ تمہارے دین میں کوئی تنگی و سختی نہیں۔ امام ابن جریر رحمہ اللہ فرماتے ہیں، ملتا کا نصب بنزع خفض ہے، گویا اصل میں کلمت ابیکم تھا، اور ہو سکتا ہے کہ الجیمو کو محذوف مانا جائے اور ملہ کو اس کا مفعول قرار دیا جائے۔ اس صورت میں یہ اس آیت کی طرح ہو جائے گا، یعنی سورہ انعام کی آیت نمبر 161، جس میں اللہ نے فرمایا دینا قدیما الی آخر، اللہ ہی نے تمہارا نام مسلم رکھا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام سے بھی پہلے، کیونکہ ان کی دعا تھی کہ ہم دونوں باپ بیٹوں کو اور ہماری اولاد میں سے ایک گروہ کو مسلمان بنا دیجئے۔ لیکن امام ابن جریر رحمہ اللہ فرماتے ہیں، یہ قول کچھ جچتا نہیں کہ پہلے سے مراد ابراہیم علیہ السلام کے پہلے سے ہو، اس لیے کہ یہ تو بہت ظاہر ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے اس امت کا نام اس قرآن میں مسلم نہیں رکھا، تو پہلے سے کے لفظ کے معنی یہ ہیں کہ پہلی کتابوں میں اور ذکر میں اور اس پاک اور آخری کتاب میں۔ یہی قول مجاہد رحمہ اللہ وغیرہ کا ہے اور یہی درست ہے، کیونکہ اس سے پہلے اس امت کی بزرگی اور فضیلت کا بیان ہے، ان کے دین کے آسان ہونے کا ذکر ہے، پھر انہیں دین کی مزید رغبت دلانے کے لیے بتلایا جا رہا ہے کہ یہ وہ دین ہے جو ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام لے کر آئے تھے، پھر اس امت کی بزرگی کے لیے اور انہیں مائل کرنے کے لیے فرمایا جا رہا ہے کہ تمہارا ذکر میری اگلی کتابوں میں بھی ہے۔ مدتوں سے انبیاء کی آسمانی کتابوں میں تمہارے چرچے چلے آ رہے ہیں، اگلی کتابوں کے پڑھنے والے تم سے خوب آگاہ ہیں، بس اس قرآن سے پہلے اور اس قرآن میں تمہارا نام مسلم ہے اور خود اللہ کا رکھا ہوا۔ سنن نسائی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو شخص جاہلیت کے دعوے اب بھی کرے، یعنی باپ دادوں پر حسب نسب پر فخر کرے اور دوسرے مسلمانوں کو کمینہ اور ہلکا خیال کرے، وہ جہنم کا ایندھن ہے۔ کسی نے پوچھا، اللہ کے رسول، اگرچہ وہ روزے رکھتا ہو اور نمازی بھی پڑھتا ہو؟ رسول اللہ نے فرمایا، ہاں، اگرچہ وہ روزے دار اور نمازی ہو۔ اللہ تعالیٰ نے جو نام تمہارے رکھے ہیں انہی ناموں سے پکارو، اور دوسرے بھی جب تمہیں مخاطب کریں تو اسی نام سے پکاریں، یعنی مسلمین، مؤمنین اور عباد اللہ، یعنی فرما بردار، ایمان لانے والے اور اللہ کے بندو۔ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 21، یا ایہا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم کی تفسیر میں ہم اس حدیث کو پوری بیان کر چکے ہیں۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں، ہم نے تمہیں عادل، عمدہ، بہتر امت اس لیے بنایا ہے اور اس لیے اور تمام امتوں میں تمہاری عدالت کی شہرت کر دی ہے کہ تم قیامت کے دن اور لوگوں پر گواہی دو، تمام اگلی امتیں امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بزرگی اور فضیلت کی اقراری ہوں گی، اس امت کو اور تمام امتوں پر سرداری حاصل ہے، اس لیے ان کی گواہی ان پر معتبر مانی جائے گی، اس بارے میں کہ ان کے رسولوں نے پیغام ربانی میں پہنچا دیا ہے، وہ تبلیغ کا فرض ادا کر چکے ہیں، اور خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس امت پر گواہی دیں گے کہ آپ نے انہیں دین الہی پہنچا دیا اور حق رسالت ادا کر دیا ہے۔ اس کی بابت جتنی حدیثیں ہیں اور اس بارے کی جتنی تفسیر ہے، وہ ہم سب کی سب سورہ بقرہ کی 17ویں رکوع کی آیت نمبر 143 کی تفسیر میں لکھ آئے ہیں، اس لیے یہاں اسے دوبارہ بیان کرنے کی ضرورت نہیں، وہی دیکھ لی جائے۔ وہی نوح علیہ السلام اور ان کی امت کا واقعہ بھی بیان کر دیا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس اتنی بڑی عظیم الشان نعمت کا شکریہ تمہیں ضرور ادا کرنا چاہیے، جس کا طریقہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے عائد کردہ فرائض کی انجام دہی، انہیں شوق سے، دل کی خوشی سے بجا لاؤ، خصوصاً نماز اور زکات کا پورا خیال رکھو، جو کچھ اللہ نے واجب کیا ہے اسے دلی محبت سے بجا لاؤ، اور جو چیزیں حرام کر دی ہیں ان کے پاس بھی نہ پھٹکو، بس نماز جو خالص رب کی ہے اور زکات جس میں رب کی عبادت کے علاوہ مخلوق کے ساتھ احسان بھی ہے، کہ امیر لوگ اپنے مال کا ایک حصہ فقیروں کو خوشی خوشی دیتے ہیں، ان کا کام چلتا ہے، دل خوش ہو جاتا ہے، اس میں بھی اللہ کی طرف سے بہت آسانی ہے، حصہ بھی کم ہے اور سال بھر میں ایک ہی مرتبہ۔ زکات کے کل احکام سورہ توبہ کی آیت نمبر 60 کی تفسیر میں ہم نے بیان کر دیے ہیں، وہی دیکھ لیے جائے۔ پھر حکم ہوتا ہے کہ اللہ پر پورا بھروسہ رکھو، اللہ ہی پر توکل کرو، اپنے تمام کاموں میں اللہ ہی سے مدد طلب کیا کرو، اعتماد ہر وقت اللہ ہی پر رکھو، اللہ ہی کی تائید پر نظریں رکھو، وہ تمہارے مولا ہیں،
تمہارے حافظ ہیں ناصر ہیں، تمہیں تمہارے دشمنوں پر کامیابی عطا فرمانے والے ہیں، وہ جس کے ولی بن گئے اسے کسی اور کی ولایت کی ضرورت نہیں، سب سے بہتر ولی وہی تو ہیں، سب سے بہتر مددگار اللہ ہی ہیں۔ تمام دنیا کو دشمن ہو جائے لیکن وہ اللہ سب پر قادر ہیں اور سب سے زیادہ قوی اور طاقتور ہیں۔ ابن ابی حاتم نے وحید ابن ورد رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں، اے ابن آدم، اپنے غصے کے وقت تو مجھے یاد کر لیا کر، میں بھی اپنے غضب یعنی غصے کے وقت تجھے معافی عطا فرما دیا کروں گا، اور جن پر میرا عذاب نازل ہوگا میں تجھے ان میں سے بچا لوں گا، برباد ہونے والوں کے ساتھ تجھے برباد نہ کروں گا۔ اے ابن آدم، جب تجھ پر ظلم کیا جائے تو صبر و سہار سے کام لے، مجھ پر نگاہیں رکھ، میری مدد پر بھروسہ رکھ، میری امداد پر راضی رہ، یاد رکھ میں تیری مدد کروں، یہ اس سے بہت بہتر ہے کہ تو آپ اپنی مدد کرے۔ اللہ تعالی ہمیں بھلائیوں کی توفیق دیں، اپنی امداد نصیب فرمائے، آمین۔